بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة النساء مکمل ہوئی. سورة النساء پر ایک طالبہ کا بہت ہی اچھا تبصرہ مجھے موصول ہوا ہے, میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی اس میں شریک ہوں. یہ لکھتی ہیں کہ اسلامی معاشرے کی وہ تصویر جو سورة النساء میں ہمیں ملتی ہے, ہر طرف امن چین سکون کی فضا ہے, آسودگی خوشحالی ہے, سب اپنی اپنی جگہ مطمئن ہیں, مرد عورتوں کی خوشیوں کے ضامن ہیں, عورتیں مردوں کی زندگی پر مسرت بنانے کی ذمہ دار ہیں, یعنی خاندانی زندگی, میاں بیوی اپنے اپنے دائرہ کار میں خوش ہیں, ہر عورت حد یہ کہ لونڈی تک کی بھی تعظیم ہے, ماں بہن بیٹی کے رشتوں کا تقدس ہے یعنی محرمات کا, ہر ایک دوسرے کا احترام کرتا ہے, کوئی پڑوسی کے درد سے غافل نہیں, نہ کمزور نادار کی ضرورت سے کوئی غافل ہے, یتیم تو ہر ایک کی آنکھ کا تارہ ہے, ہر ضابطہ حیات اللہ رسول کے احکام کے دائرے میں ہے, نہ ظلم ہے نہ زیادتی نہ مال کی لوٹ کسوٹ, ہر اہل حق کو اس کا حق حاصل ہے, قوتوں قابلیتوں کا صحیح استعمال ہے, حقوق اور فرائض کا بہترین امتزاج ہے, جیتے جی یعنی اس دنیا میں سب امن کی زندگی بسر کرتے ہیں, یعنی اسلام کا تو مطلب ہی امن اور سلامتی ہے, مرنے والا بھی جو مال چھوڑ جائے وارثوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے, ہر ایک کا حصہ ہے, مستحق محتاج رشتہ دار کوئی محروم نہیں, یعنی حصے داروں کے تو حصے ہیں ہی لیکن جن کے حصے نہیں بھی ان پر بھی شفقت کرنے کے لیے کہا گیا. دولت کی کیا خوبصورت تقسیم ہے, پھر ہر برائی کا مناسب سد باب ہے, پھر گناہگار بھی حقوق سے مستثنا نہیں, اسے بھی سزا دینے کے بعد معاشرے کا حصہ بنا دیا جاتا ہے, ہر ایک کی کمی کو تاہی کو مناسب طریقے سے پورا کیا جاتا ہے, سب مل جل کر ایک انتہائی حسین اور معتدل معاشرہ بنانے میں مددگار ہیں. یہ وہ اسلامی معاشرے کی خوبصورت تصویر ہے جو سورۃ النساء میں نظر آتی ہے. جب میں کینیڈا آئی اور یہاں دیکھا کہ لوگ امن چین سے رہتے ہیں, کوئی بنیادی ضرورتوں کے لیے نہیں ترستا, طالب علموں کو تعلیم, بچوں کو ماہانہ خرچ, علاج, اکیلی عورتوں کو گھر, سوشل ویلفیئر وغیرہ ہر طرح کی سہولت میسر ہے, بوڑھوں کے لیے کیئر سینٹرز ہیں, ماہانہ خرچ ہے, دیکھ بھال کے لیے نرسز ہیں. لیکن کچھ عرصے کے بعد ایک آرٹیکل نظر سے گزرا, کسی کا تبصرہ یہ تھا کہ اس معاشرے میں 60% لوگ حکومت پر انحصار کرتے ہیں جبکہ 40% لوگ کام کرتے ہیں. یہ حکومت پر ایک ناروا بوجھ ہے کیونکہ حقوق اور فرائض کی تقسیم درست نہیں. ایک عورت کو گھر, ماہانہ خرچ, نوکری, معمولی سی کے علاوہ ایک مرد کا تحفظ بھی چاہیے ہوتا ہے, بچوں کو ہر سہولت کے ساتھ ایک باپ چاہیے ہوتا ہے, بوڑھوں کو نگہداشت کے ساتھ محبت کرنے والے چاہیے, یتیموں کے سر پہ ہاتھ پھیرنے والے چاہیے, رشتوں کا تقدس چاہیے. وہ ذمہ داریاں جو انسانوں کو بے راہروی سے روکتی ہیں انہی لوگوں پر ہونی چاہیے جن کی ذمہ داریاں ہیں. لیکن میری خواہش تو وہ معاشرہ ہے جس کی بنیاد تقویٰ پر ہو اور حق ادا کرتے ہوئے حق کا تکاتے ہی بھی ہو, اور اللہ تعالیٰ مجھے ایسے معاشرے کی مضبوط اینٹ بنا دے اور ہم میں سے ہر ایک کو اپنی جگہ اتنا مضبوط کر دے کہ ہم واقعی اس معاشرے کی ایک مضبوط کڑی بن جائیں. ایک حقیقت ہے کہ زندگی کا گزران صرف مادی سہولتوں پر نہیں ہوتا. سورۃ النساء میں خاص طور پر شروع سے ہی جو کہا گیا کہ تمہیں ایک نفس سے پیدا کیا گیا, اور پھر یہ کہ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ, صلہ رحمی پہ خاص طور پر توجہ دلائی گئی, اور پھر رشتہ داروں کے حقوق اور شوہر اور بیوی کے حقوق اور فرائض کے اوپر جو بات کی گئی, وہ اسی وجہ سے کہ انسانی رشتوں کو باہم جوڑا گیا ہے, یعنی انسانیت کے رشتے میں بھی جتنے لوگ ہیں وہ بھی ایک دوسرے کے لیے کیئرنگ ہو, لیکن خاص طور پر خون کے رشتوں میں یا نکاح کے رشتوں میں جو لوگ بندھے وہ بھی ایک دوسرے کے لیے کیئرنگ ہو اور ایک دوسرے کی ضروریات کا خیال رکھنے والے ہوں. تو یہ سورۃ النساء کا بنیادی طور پر جیسا کہ ہم پڑھتے ہیں عدل اور رحمت موضوع ہے, تو اس میں ایک معاشرے کے اندر جب صرف عدل سے بھی کام نہیں چلتا جب تک رحمت کے جذبات نہ ہوں, کیونکہ جب تک دل میں کسی کے لیے رحم نہیں, مہربانی نہیں, اس وقت تک محض کسی کو اس کا حق دینے سے بھی بات نہیں بنتی. مثلا یہاں کے کینیڈا کے یا کسی بھی مغربی معاشرے کی یا سوشل ویلفیئر جو سٹیٹس ہیں ان سب کی مثال سامنے ہے کہ وہاں اس پر تو بھرپور کوشش کی گئی ہے کہ ہر صاحب حق کو اس کا حق دیا جائے, کوئی بیمار ہے, کوئی بوڑھا ہے, کوئی تا
تنہا ہے، کوئی بچہ ہے، کوئی ضعیف ہے، بے گھر ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انسانی ضرورت صرف حقوق کے حاصل کر لینے سے پوری نہیں ہوتی. ان کو حسن یا خوبصورتی کس سے نصیب ہوتی ہے؟ جب اس معاشرے کے اندر رحمت کے جذبات ہوتے ہیں. یعنی صرف عدل اور صرف حق کا مل جانا کافی نہیں ہوتا، جب تک کہ اس کے ساتھ ساتھ رحمت اور محبت اور انسانیت کا دکھ درد ایک دوسرے کے لیے نہ ہو. آیت 1-5 سورۃ المائدہ، لفظی ترجمہ: یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اوفو، پورا کرو، بالعقود، عہد و پیمان کو، بندشوں کو، احلت، حلال کیے گئے، لکم، تمہارے لیے، بہیمہ، چوپائے، الانعام، مویشی کی قسم کے، الا، مگر، ما، جو، یتلا، پڑھے جائیں گے، علیکم، تم پر، غیرہ، نہیں، محلی، حلال کرنے والے، الصیدی، شکار کو، وانتم، حالانکہ تم حرم، احرام میں ہو، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، یحکم، فیصلہ کرتا ہے، ما یرید، جو وہ چاہتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تحلوا، نہ تم حلال کرو، شعائر اللہ، اللہ کی نشانیوں کو، وَلَا الشَّهْرَ الْحَرَامَ، اور نہ حرام مہینے کو، وَلَا الْحَدِيَ، اور نہ قربانی کے جانور کو، وَلَا الْقَلَائِدَ، اور نہ پٹے والوں کو، وَلَا، اور نہ، آمین، قصد کرنے والے، ارادہ کرنے والے، البیت الحرام، بیت حرام کا، یبتغون، وہ چاہتے ہیں، تلاش کرتے ہیں، فضلا، فضل، من ربہم، اپنے رب کی طرف سے، وردوانا، اور رضامندی، وإذا، اور جب، حللتم، حلال ہو جاؤ تم، فاصطادوا، تو شکار کرو، ولا، اور نہ، یجرمنکم، آمادہ کرے تم کو، شنآنو، دشمنی، قومن، کسی قوم کی، ان، کہ، سدو، انہوں نے روکا، کم، تم کو، ان المسجد الحرام، مسجد حرام سے، ان تعتدو، کہ تم زیادتی کرو، وتعاونوا، اور تعاون کرو، علی البر، نیکی پر، والتقوی،
और तक्वा पर। वला तआवनु, और ना तुम तआवुन करो, अलल इस्मे, गुनाह पर, वल उद्वान, और ज्यादती के कामों पर। वत्तकुल्ला, और डरो अल्लाह से, इन्नल्लाहा, बेशक अल्लाह ताला, शदीदुल इकाब, सख्त सजा देने वाला है। हुर्रिमत, हराम किया गया, अलैकुम, तुम पर, अलमैततु, मुर्दार, वद्दमु, और खून, वलहमुल खिंजीर, और खिंजीर का गोश्त, वमा, और जो, उहिल्ला, पुकारा गया, लिगैरिल्लाह, वास्ते गैर अल्लाह के, बिही, उसको, वल्मुन्खनिकतु, और गला घुट के मरने वाली, वल्मौकूज़तु, और चोट खाकर मरने वाली, वल्मुतरद्दियतु, और ऊपर से गिर के मरने वाली, वन्नतीहतु, और टक्कर खा के मरने वाली, वमा, और जो, अकला खा जाएं, अस्सबु, दरिंदे, इल्ला, मगर, मा, जो, जक्कई तुम, जबाह कर लिया तुमने, वमा, और जो, जुबिहा, जबाह किया गया, अलन नुसुबे, आस्तानों पर, वअन, और ये के, तस्तक्सिमु, तुम किस्मत तलब करो, किस्मत मालूम करो, बिल अजलाम, तीरों के जरिए, जालिकुम, ये सब काम, फिस्कुन, नाफरमानी है, अल्यौमा, आज, या ऐसा, मायूस हो गए, अल्लदीना कफरू, वो लोग जिन्होंने कुफर किया, मिन दीनिकुम, तुम्हारे दीन से, फला तख्शौहुम, पस न तुम डरो उनसे, वख्शौनी, और डरो मुझसे, अल्यौमा, आज, अकमलतु, मैंने मुकम्मल कर दिया, लकुम, तुम्हारे लिए, दीनकुम, तुम्हारे दीन को, व अतममतु, और मैंने तमाम कर दी, अलैकुम, तुम पर, नअमती, अपनी नेमत, व रदीतु, और मैं राजी हो गया, और मैंने पसंद कर लिया, लकुम, तुम्हारे लिए, अल इस्लामा, इस्लाम को, दीनन, बतौर दीन, फमन, तो जो कोई, इस्तुर्रा, मजबूर किया जाए, फी मखमसतिन, भूख में, गैर मुतजानिफिन, ना मेलान रखने वाला हो, ले इस्मिन, गुनाह की तरफ, फइन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला, गफूरुर रहीम, गफूरुर रहीम है।
یسألونک، یہ سوال کرتے ہیں آپ سے، ماذا، کیا کچھ، احل، حلال کیا گیا، لہم، ان کے لیے، قل، کہہ دیجئے، احل، حلال کی گئیں، لکم، تمہارے لیے، الطیبات، پاکیزہ چیزیں، وما، اور جو، علمتم، سکھایا تم نے، من الجوارح، شکاری جانوروں کو، مکلبینا، شکار کی تعلیم دینے والے، تعلمونہن، تم سکھاتے ہو ان کو، مما، اس میں سے جو، علمکم، سکھایا تم کو، اللہ، اللہ نے، فکلو، تو کھاؤ، مما، اس میں سے جو، امسکنا، وہ روک لیں، علیکم، تم پر، وذکرو، اور یاد کرو، ذکر کرو، اسم اللہ، اللہ کا نام، علیہ، اس پر، واتقوا اللہ، اور ڈرو اللہ سے، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، سریع الحساب، جلد لینے والا ہے حساب، الیوم، آج، احل، حلال کر دی گئیں، لکم، تمہارے لیے، الطیبات، پاکیزہ چیزیں، وطعام، اور کھانا، الذین، ان لوگوں کا، اوت الکتابا، جو دیے گئے کتاب، حل لکم، حلال ہے تمہارے لیے، وطعامکم، اور کھانا تمہارا، حل، حلال ہے، لہم، ان کے لیے، والمحصنات، اور محفوظ عورتیں، من المؤمنات، مومنات میں سے، ایمان والیوں میں سے، والمحصنات، اور محفوظ عورتیں، من الذین، ان لوگوں میں سے، اوت الکتابا، جو دیے گئے کتاب، من قبلکم، تم سے پہلے، اذا، جب، آتیتموہن، تم دے دو ان کو، اجورہن، ان کے مہر، محسنین، قید نکاح میں لانے والے، نکاح سے محفوظ کرنے والے، غیر مسافحین، نہ زنا کرنے والے، ولا، اور نہ، متخذی، بنانے والے، اخدان، چھپے دوست، ومن یکفر، اور جو کوئی انکار کرے، بالایمان، ایمان کا، فقد، تو تحقیق، حبتا، ضائع ہو گیا، عمله، عمل اس کا، وہوا، اور وہ، فی الآخرت، آخرت میں، من الخاسرین، خسارہ پانے والوں میں سے ہوگا. بس.
آیات مکہ میں بھی نازل ہوئی حجت الوداع کے بعد، لیکن اس کے باوجود اس کو مدنی کہا گیا. کیوں؟ ہر وہ سورت جو ہجرت کے بعد نازل ہو، خواہ اس کا کچھ حصہ مکہ میں یا مدینہ سے باہر بھی نازل ہو، تو وہ سورت مدنی کہلاتی ہے. یہ سورت سورت الفتح کے بعد نازل ہوئی، یعنی صلح حدیبیہ کے بعد. اس سورت میں 120 آیات ہیں، 12,464 حروف ہیں. یہ سورت یا ایہا الذین آمنوا سے شروع ہو رہی ہے. قرآن پاک میں تقریباً 88 یعنی 88 دفعہ یا ایہا الذین آمنوا کہہ کے پکارا گیا ہے، جس میں سے 16 بار اس سورت میں خطاب کیا گیا ہے ایمان والوں سے، یعنی 88 میں سے 16 ٹائم اسی سورت کے اندر ہے. 10 بار سورت البقرہ میں تھا. قرآن پاک کی آخری آیت الیوم اکملت لکم دینکم بھی اسی سورت میں ہے. اسی لیے حضرت عائشہ یہ کہتی ہیں کہ سورت مائدہ آخری سورت ہے قرآن پاک کی سورتوں میں سے، لہذا جو کچھ تم اس میں حلال پاتے ہو اسے حلال سمجھو، اور جو اس میں حرام قرار دیا گیا ہے اس کو حرام قرار دو. اور اسی بنا پر یہ بات کہی گئی کہ اس سورت میں پائے جانے والے تمام احکام محکم ہیں، ان میں سے کوئی منسوخ نہیں، کیونکہ آخری سورت ہے اور اس میں خاص طور پر حلال اور حرام کے بارے میں بہت سی چیزیں ملتی ہیں. تو جو کچھ اس میں کہا گیا ہے وہ حتمی بات ہے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بسم اللہ جو ہے بے حرف جار ہے اور اسم مجرور ہے، تو جہاں جار اور مجرور ہوتا ہے وہاں عام طور پر فعل محذوف ہوتا ہے. تو محذوف فعل کیا ہے؟ محذوف کا کیا معنی؟ یعنی اس کا ذکر نہیں کیا گیا، معلوم ہے لیکن لفظ میں موجود نہیں. تو بسم اللہ کا کیا معنی ہوتا ہے؟ اللہ کے نام سے. اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو کیا کہیں گے؟ اللہ کے نام سے میں پڑھنے لگا ہوں. اگر آپ کھا رہے ہیں تو کیا فعل ہوگا؟ اللہ کے نام سے میں کھا رہا ہوں. اگر آپ گھر سے نکلنے لگے ہیں تو کیا کہیں گے؟ اللہ کے نام سے میں باہر جا رہا ہوں. اندر داخل ہو رہے ہیں تو کیا کہیں گے؟ اللہ کے نام سے میں گھر میں داخل ہو رہا ہوں. اب ہر وقت آپ جو کام کر رہے ہوتے ہیں اس کا ذکر نہیں کرتے کہ میں کھا رہا ہوں، میں پی رہا ہوں، میں بیٹھ رہا ہوں، میں اٹھ رہا ہوں، بلکہ وہ بات آپ کے ذہن میں ہوتی اور آپ صرف کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بسم اللہ. جیسے آپ وضو کر رہے ہیں تو اس کے شروع میں بھی، کیونکہ وضو سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھی تو وضو نہیں ہوتا. تو کوئی بھی کام جب آپ کرتے ہیں تو اس سے پہلے آپ بسم اللہ پڑھیں. پھر یہ بھی یاد رکھیے کہ بسم اللہ جو ہے وہ سورت کا حصہ نہیں بلکہ ایک مستقل الگ آیت ہے. ٹھیک ہے؟ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ، جو بہت مہربان ہے، بار بار رحم کرنے والا ہے، رحمت اس کی سب پر عام ہے اور بار بار اس کی، خاص طور پر مسلمانوں کے لیے جو دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہوگی. اور اس سورت کے بارے میں تھوڑی سی بات اور، وہ یہ کہ یہ سورت سورت الحلال والحرام ہے، یعنی اس میں حلال اور حرام بیان کیا گیا ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ علموا رجالکم سورۃ المائدہ، اپنے مردوں کو سورۃ المائدہ سکھاؤ، وعلموا نساءکم سورۃ النور، اور اپنی عورتوں کو سورۃ النور سکھاؤ. یعنی سورۃ النور بھی مدنی سورت ہے لیکن اس میں زیادہ تر احکامات کس سے متعلق ہیں؟ عورتوں سے متعلق ہیں. اور سورۃ المائدہ مدنی سورت ہے لیکن اس میں زیادہ تر خطاب مردوں سے ہے، یعنی بہت سے احکامات جو براہ راست مردوں سے متعلق ہیں. اور اس میں آپ دیکھیے کہ لیڈیز فرسٹ اور سورۃ النساء جو ہے وہ نام کے اعتبار سے پہلے گزری، اور اس کے بعد جو متصل صورت ہے، اور اس میں قرآن کا وہ بیلنس بھی نظر آتا ہے کہ ایک طرف عورتوں کا ذکر ہے تو دوسری طرف مردوں کا ذکر ہے، ایک طرف جنت کا ذکر ہے تو دوسری طرف جہنم کا، ایک طرف عذاب ہے تو دوسری طرف ثواب ہے. یعنی حد درجے کا عدل ہے قرآن پاک میں. اور پھر آپ کو یہ بھی یاد ہوگا، سورۃ النساء کے اختتام پر بھی میں نے آپ کو یاد دہانی کرائی تھی کہ سورۃ البقرہ میں کس چیز کا ذکر ہے؟ امت وسط کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری. عربی میں ذمہ داری کو مسئولیت کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ مسئولیت. اب اگر آپ وہ لمبا جملہ یاد کرنے کی بجائے صرف ایک بات یاد کر لیں، اور وہ ہے مسئولیت، البقرہ مسئولیت،
یعنی جس ایک کوڈ ورڈ کے طور پر. آل عمران ثبات استقامت, النساء العدل والرحمہ, اور المائدہ میں الوفا, اور اس کی ابتدا بھی اسی سے ہوگی کہ یا ایھا الذین آمنوا اوفوا, وفا پورا کرو, یعنی جو ذمہ داریاں جو احکامات اللہ تمہیں دے رہا ہے, جو حکم دیے جا رہے ہیں ان کو وفا کرو. تو ابتدا ہوتی ہے یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, اور حرف ندا سے جو خطاب ہے یا ایھا الذین آمنوا, تو گویا ایک پکار ہے, پکارا جا رہا ہے کس کو؟ ایمان والوں کو. ایمان کا ذکر کر کے پکارا جا رہا ہے, تو اس میں ایک طرح سے انکریج کیا جا رہا ہے کہ جو لوگ ایمان لا چکے ہیں اب وہ عمل کے لیے تیار ہو جائیں, انہیں جو حکم دیا جائے ان کو پورا کرنا, اس کو لینا ہے. یا ایھا الذین آمنوا, ایمان کی تکمیل کس سے ہوتی ہے؟ ایمان صرف دل سے ماننے کا نام نہیں, صرف زبانی دعووں کا نام نہیں, ایمان تصدیق بالعمل اس کے لیے ضروری ہے. تو جب یا ایھا الذین آمنوا کہا گیا تو اس کے بعد جو حکم ملے گا اگر اس پر تم عمل کرو گے تو تمہارا ایمان مکمل ہوگا, اور اگر تم نے ان احکامات پر عمل نہ کیا تو یہ کیا ہے؟ گویا نقص ایمان کی علامت ہے, تمہارے ایمان میں کمی, ایمان ہی پورا نہیں ہوا. اور ویسے بھی ایمان اور عمل صالح لازم و ملزوم ہے, اور ہر وہ چیز جس کا اللہ نے حکم دیا اس کو کرنا ہی عمل صالح ہے. تو گویا یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, جو کچھ تمہیں حکم دیا جائے گا اس کو مانو. کیا ہے وہ حکم جسے ہمیں ماننا ہے؟ اوفو, وفا کرو, پورا کرو. کس کو؟ بالعقود, عقد کو. بالعقود, عقود کو. اور عقود کیا ہے؟ عقد کی جمع ہے. اور عقد کیا ہے؟ گرہ. اور یہ میثاق سے بھی پختہ چیز ہوتی ہے. ایک ہوتا ہے نا وعدہ, ایک ہوتا عہد, ایک ہوتا میثاق, اور ایک ہے عقد. تو عقد جو ہے وہ میثاق سے بھی اوپر کا درجہ ہے. پیچھے آپ یہ باقی سارے لفظ پڑھ چکے ہیں نا, وعدہ کا بھی, عہد کا بھی, میثاق کا بھی. اور یہاں کیا کہا گیا؟ عقود. اور عقود کیا ہے؟ ہر وہ چیز جس کا انسان دوسرے سے وعدہ کرتا ہے, پکا وعدہ کرتا ہے, جس کو پورا کرنے کا وہ عہد کرتا ہے. یہ عہد اللہ سے بھی ہو سکتا ہے اور یہ عہد بندوں سے بھی ہو سکتا ہے. جیسے قرآن پاک کی ایک اور آیت میں آتا ہے وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ, عہد پورا کرو. پھر اسی طرح ایک اور جگہ پر آتا ہے وَأَوْفُوا الْكَيْلَ إِذَا كِلْتُمْ, ناپ پورا کرو جب تم ناپ کر دو. اور عہد کب پورا نہیں کرنا ہوتا, یا عقد کب کھولا جا سکتا ہے؟ جب وہ اللہ کی بتائی ہوئی شرائط کے مطابق نہ ہو, خلاف ہو, یعنی اس کی شرائط میں کوئی ایسی شرط ہو کہ جو اللہ کی نافرمانی میں آتی ہو, تو اس کو نہیں پورا کیا جائے گا. باقی تمام عہد چاہے کسی مسلمان سے کیے ہوں, چاہے کسی نان مسلم سے کیے ہوں, چاہے ذاتی حیثیت میں کیے ہوں, چاہے اجتماعی حیثیت میں کیے ہوں, تمام کو پورا کرنا ہوگا. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ عقد کا اپوزٹ کیا ہے؟ حل, گرہ لگانا اور گرہ کھولنا. ہے لام لام, یعنی گرہ کھولنے کے لیے کیا استعمال ہوتا ہے؟ حل پیچھے آپ کو پڑھا چکی ہوں. تو وہ گرہیں جو تم نے لگائیں ان کو باندھے رکھو, کھولو مت. اور گرہ کیسے لگتی ہے؟ گرہ لگانے کے لیے کیا ضروری ہوتا ہے؟ دو چیزیں. ایک چیز سے گرہ نہیں لگتی, خواہ ایک چیز کے دو کنارے ہوں یا دو الگ الگ چیزیں ہوں, گرہ کے لیے دو طرفہ تعاون ضروری ہوتا ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہر وہ چیز جو دو بندوں کے درمیان, یا اللہ اور بندے کے درمیان ہو. اللہ اور بندے کے درمیان کیا عہد ہے؟
ایک تو لا الہ الا اللہ پڑھ کر جو کچھ ہم نے عمل کا وعدہ کیا، یعنی ان میں سے جو ہم پر فرائض عائد ہوتے ہیں، یا پھر جو ہم اپنے اوپر خود نظر مان لیتے ہیں، اللہ کا نام لے کر جو چیز اپنے اوپر پابند کر لیتے ہیں یا اپنے اوپر لازم کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، اب بندوں اور بندوں کے درمیان عہد کس قسم کے ہوتے ہیں؟ ایک تو ہوتے ہیں عام روزمرہ زندگی کے وعدے، اچھا، جو بعض وقت آپ یک طرفہ طور پر بھی کرتے ہیں. اچھا، میں فلاں وقت پر آ جاؤں گی، میں یہ کام کر دوں گی، میں یہ چیز پڑھوں گی. تو یہ اگرچہ کیا ایک شخص رہا ہوتا ہے، لیکن چونکہ دوسرے کو اس میں شریک کر رہا ہوتا ہے، تو دوسرے کی جو خاموشی ہے وہ ایک طرح سے اس کے ساتھ کیا کر دیتی ہے، اس کو ایک معاہدے میں باندھ دیتی. تو وعدہ یک طرفہ بھی ہوتا ہے، لیکن عقد جو ہوتا ہے وہ یک طرفہ نہیں ہوتا. عقد میں دونوں طرف ہاتھ بڑھاتے ہیں، اور اس میں خاص طور پر معاملات آتے ہیں، معاملات میں جو عقد کیے جاتے ہیں، مثلا رہن، مثلا قرض، اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى، اس میں کیا ہوتا ہے؟ ایک وعدہ ہوتا ہے نا، ایک معاہدہ ہوتا ہے باہم دو لوگوں کا، کہ تم مجھے اتنا قرض ہو، میں تمہیں اس وقت لوٹاؤں گا اور اتنے عرصے کے بعد، اور اس طرح. پھر اسی طرح رہن، جب کوئی چیز رکھی جاتی ہے کہ میری یہ چیز تم رکھ لو اور اس کے بس اتنے پیسے مجھے دو، جب میں تمہیں یہ واپس کروں تو تم مجھے دو. یہ دو بندوں کے درمیان معاملہ ہو رہا ہے نا. پھر اسی طرح بیع، تجارت، تجارتی معاہدے جو ہوتے ہیں، مثلا آپ نے کسی کے ساتھ کانٹریکٹ کیا کہ اچھا اتنے عرصے میں میں تمہیں فلاں چیز فراہم کروں گا اور تم اس کے بس مجھے اتنا مال دو گے، تو کانٹریکٹ ہو جاتا ہے نا، کانٹریکٹ سائن بھی کیے جاتے ہیں. پھر اسی طرح نکاح، نکاح کو تو قرآن پاک میں کیا کہا گیا، عقدۃ النکاح، یہ بھی ایک کانٹریکٹ ہے، سوشل کانٹریکٹ، معاہدہ ہے، جس میں دو فریق جو ہیں وہ باہم شریک ہوتے ہیں، اور اس پر اللہ کو بھی گواہ بنایا جاتا ہے اور بندوں کو بھی گواہ بنایا جاتا ہے. تو کوئی نکاح وٹنس کے بغیر نہیں ہوتا، بندوں کو بھی وٹنس بنایا جاتا ہے، اور اس میں خاص طور پر نکاح کے موقع پر جو شرائط طے ہوں ان کی پابندی لازم ہے. اوفو بالعقود، ایفا کرو، پورے کرو، وفا کرو اپنے عہد. اور عہد کی خلاف ورزی کس میں آتی، پڑھ چکے ہیں آپ، عہد کی خلاف ورزی کس کی نشانی ہے؟ منافقت کی نشانی ہے. عہد کی خلاف ورزی منافقت کی نشانی ہے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی علامات بتاتے ہوئے فرمایا، وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ، کہ جب وہ وعدہ کرتا ہے تو خلاف کرتا ہے. تو یا ایہا الذین آمنوا کہہ کے ایمان والوں سے کیا کہا گیا، کہ تمہارے اندر منافقت نہیں ہونی چاہیے، تمہیں اپنے وعدے پورے کرنے چاہیے. احلت لکم، حلال کر دیے گئے تمہارے لیے، احلت حلال کر دیے گئے، لکم تمہارے لیے، کون ہے حلال کرنے والا؟ اللہ تعالی. تو حرام کس نے کی تھی چیزیں؟ کچھ مشرکین نے اپنے اوپر کچھ چیزیں اپنے خود ساختہ عقائد اور رسومات کی وجہ سے حرام کر لی تھی، جس میں بحیرہ، صائبہ، وسیلہ، حام، جن کی آگے سورۃ الانعام میں تفصیلات آئیں گی. تو انہوں نے ان کو بتوں کے نام پر آزاد چھوڑ دیا، اور ان کا گوشت، دودھ، بال، کھال استعمال کرنا اپنے لیے حرام کر دیا. ان سارے باطل عقائد اور نظریات اور رسوم اور رواج کو ختم کیا جا رہا ہے، اور کیا فرمایا جا رہا ہے، احلت، حلال کر دیے گئے، وہ چیزیں جو تم نے حرام کی ہوئی تھی وہ تمہارے لیے حلال کر دی گئیں. اور کون سی ہیں وہ چیزیں؟ بہیمت الانعام، بہیمہ، بہیمہ کا لفظ جو ہے بے ہے میم سے بہم، جس سے لفظ مبہم نکلا ہے، مبہم. بہیمہ کہتے ہیں چار پائے کو، وہ جانور جو چار پاؤں پہ چلتے ہیں، چار پائے، پائے پیر کو کہتے ہیں، چار پائے، لیکن جو بولتے نہ ہوں. بہیمہ وہ جانور جو بولتے نہ ہو، یا ان کا بولنا جو ہے
سمجھ میں نہ آتا ہو، جن کو آپ بے زبان جانور کہتے ہیں، بے زبان جانور. تو ہر وہ حیوان جو بولے نا وہ کیا کہلاتا ہے؟ بہیمہ کہلاتا ہے. الانعام، لیکن سارے بہائم حلال نہیں. اس طرح تو بہت سے جانور بات نہیں کرتے، تو سارے بہائم حلال نہیں. تو حلال کون سے ہیں؟ الانعام، بہیمت الانعام حلال ہے. انعام کیا ہے؟ نعم کی جمع. نعم کس کو کہتے ہیں؟ اونٹ کو. نون عین میم، جس میں اونٹ، گائے، بکری، بھیڑ وغیرہ آتے ہیں. اس کے علاوہ ہرن، نیل گائے وغیرہ، جو ان گھریلو جانوروں سے ملتے جلتے جانور ہیں. تو جتنے بھی مویشی قسم کے جانور ہیں وہ تمہارے لیے حلال ہیں، کیونکہ اللہ نے زمین میں جو کچھ ہے وہ انسان کے لیے بنایا، الا یہ کہ جو چیزیں انسان کے لیے نقصان دہ ہیں ان کو استعمال کرنے سے روکا گیا، ان کو حرام کیا گیا. الا مگر، مگر کیا؟ ما یتلا علیکم، جو پڑھا جائے گا تم پر، یعنی جو تم کو بتایا جائے گا، آئندہ آ رہا ہے. تو مانا کیا ہوا؟ سارے مویشی جانور تمہارے لیے حلال ہیں، سوائے ان کے جنہیں اللہ نے کسی نص کے ذریعے حرام قرار دیا. اور وہ نص کہاں ہے؟ آگے پڑھی جائے گی، بتائی جائے گی. غیر محل الصید، نہ حلال کرنے والے شکار کو. محلی کس سے ہے؟ محلین سے. محل یعنی حلال کرنے والے. نہیں حلال کرنے والے السیدی شکار کو. صاد یسیدو کا مصدر ہے، اور ایک معنی ہے شکار کرنا، اور دوسرا ہے شکار کیا ہوا جانور. یعنی شکار کیا ہوا جانور یا شکار کرنا نہیں حلال. وانتم، اس حال میں کہ تم. واو یہاں کون سی ہے؟ حالیہ. اس حال میں کہ تم حرم، حالت احرام میں ہو. یعنی مویشی قسم کے جانور حالت احرام میں تمہارے لیے شکار کرنے جائز نہیں. اور حرم کا کیا معنی ہے؟ دو معنی ہیں اس کے. ایک ہے حالت احرام میں، یعنی جب تم نے احرام پہنا ہوا، اور دوسرا کیا ہے؟ کہ وہ جو حرم کے اندر ہو. ہل اور حرم کا تو معلوم ہے نا آپ کو، حرم کیا ہے بتائیے؟ خانہ کعبہ. تو خانہ کعبہ میں کون کون سے جانور پائے جاتے ہیں؟ دیکھیے، خانہ کعبہ کے ارد گرد وہ سارا علاقہ جس کی ساری باؤنڈری بتائی گئی ہے کہ کہاں کہاں تک حرم ہے، اور اس کے بعد کہاں سے ہل شروع ہوتا ہے، یعنی وہ علاقہ جہاں سے کوئی حاجی کس کے بغیر نہیں گزر سکتا، احرام پہنے بغیر. تو جب آپ نے احرام پہن لیا، یعنی آپ کی اپنی حالت بھی کیا ہے؟ محرم کی، اور علاقہ بھی کون سا ہے؟ حرمت والا. وانتم حرم، تو تم احرام میں ہو، یا پھر کیا معنی ہے؟ حرم کے اندر، حرم کی حدود کے اندر ہو، داخل الحرم ہو. اس حال میں تمہارے لیے کیا جائز نہیں، کیا حلال نہیں؟ شکار کرنا. جیسے قرآن پاک میں ایک اور جگہ آتا ہے، لا تقتلوا الصید وانتم حرم، شکار نہ کرو، شکار کو قتل نہ کرو جبکہ تم احرام کی حالت میں ہو. یعنی حالت احرام میں شکار کرنا جائز نہیں. ان جانوروں کو بھی اگر کوئی حالت احرام میں شکار کرتا ہے تو اس کا ایسا عمل اس کے لیے درست نہیں. اصل بات یہ ہے کہ جس شخص کو شکار کا شوق ہوتا ہے، اگر اسے کوئی شکار نظر آ جائے تو اس کی حالت کیا ہوتی ہے؟ بہت ٹیمپٹیشن ہوتی ہے. اب آپ دیکھیں کہ سب لوگ احرام کیوں پہنتے ہیں، لوگ احرام کیوں پہنتے ہیں، یا حاجی احرام کیوں پہنتا ہے؟ ایک خاص مقصد کے لیے پہنتا ہے نا. کس کام کے لیے گھر سے نکلتا ہے وہ؟ حج کے لیے یا عمرے کے لیے. اب اس کو ایک مخصوص لباس پہنایا گیا ہے، وہ پہن کے ایک مخصوص علاقے میں وہ جا رہا ہے. اب رستے میں اس کو شکار نظر آ گیا،
अब उसके पीछे भागना शुरू कर दे, क्योंकि शिकार आराम से बैठ के थोड़ी होता है कि आप बैठे बैठे शिकार कर लें। शिकार के लिए क्या चाहिए होता है? आलात चाहिए होते हैं, और उसके अलावा वक्त चाहिए होता है। ये बहुत फारिग लोगों का काम होता है, हर एक नहीं कर सकता। शिकार करने के लिए वेपन चाहिए, उसके लिए आपको तरीका आना चाहिए, उसके लिए वक्त चाहिए, भाग दौड़ चाहिए। अब आप देखिए कि हज पे अमूमन कोई अकेला अकेला थोड़ी जाता है। अब आप एक काफले के साथ जा रहे हैं, उसमें से चंद ऐसे लोग हैं जो बहुत शिकार के शौकीन हैं, उनको शिकार नजर आ गया है, वो उसके पीछे भाग गए। अब बाकी काफला क्या करेगा? उनका इंतजार करेगा। फिर आप देखें कि जब एक खास बाउंड्री के अंदर आप आ जाते हैं, अगर आप कभी हज के करीब मदीना से मक्का भी गए तो आपने देखा होगा कि जब आप हालत एहराम में जा रहे हो, और बिल्कुल आखिरी दिनों में खासतौर पर, तो सिर्फ आप नहीं जा रहे होते, कितने लोग जा रहे होते? बहुत लोग जा रहे होते। ऐसी हालत में अगर आप शिकार के तीर फेंके या आप शिकार के अमल में मशगूल हो जाए, तो शिकार एक किस्म का खेल भी है ना, यानी एक मशगला भी है। अब आप जा रहे हैं एक संजीदा इबादत के लिए, एक फरीजे की अदायगी के लिए, और आप रास्ते में शिकार शुरू कर दें, तो उसमें कई किस्म की कबाहतें हैं। तो उस लिबास का भी एक एहतराम है, उस जगह का भी एक एहतराम है, उस काम का भी एक एहतराम है, उस सफर का भी एक एहतराम है। लिहाजा इससे मना किया गया कि कोई शख्स लिबास पहने एहराम का और हो हरम के अंदर, और अमल उसका शिकार का हो, तो ये दुरुस्त नहीं ना। जब आप एहराम की हालत में है तो आपको ज्यादा से ज्यादा क्या करना चाहिए? तलबिया पढ़ना चाहिए ना, अल्लाह का जिक्र करना चाहिए कसरत से, क्योंकि शौरी इबादत के लिए फिजिकली, मेंटली, इमोशनली आपको प्रिपेयर होना चाहिए। और अगर आपका ध्यान लगा हुआ इधर उधर, और आप देखिए कि जो शिकारी होते हैं वो सफर करते हुए भी कहां देखते हैं, उनकी नजरें फिर कहां होंगी? यानी उनकी दिलचस्पी शायद फिर हज से या उम्रे से कम हो, क्योंकि शिकार एक ऐसी चीज है। आप देखें कि जिन लोगों को मसलन मछली के शिकार का शौक होता है, तो आप देखेंगे कि उनको अपने उस काम से इतनी दिलचस्पी होती है कि वो बड़ी बड़ी जिम्मेदारियों को उसके लिए छोड़ सकते हैं। फराज छोड़ देंगे लेकिन शिकार नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि दिलचस्पी की बात है ना, क्योंकि उसमें टेम्पटेशन होती है, इंसान से रहा नहीं जाता। तो ऐसे मौके पर जब इंसान के ऊपर एक और जिम्मेदारी है, तो फिर उसको क्या करना होगा? अपने कुछ जज्बात को कंट्रोल करना होगा। तो चूंकि हज का सफर क्या है, कैसा सफर है? जज्बात के कंट्रोल का सफर है। आपको वो आता है ना कि जब कोई हालत एहराम में हो, فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ، تو رفث، فسوق، جدال سب منع، تو یہ کس لیے منع؟ یہ سیلف کنٹرول کا ایک سفر ہے یہ۔ تو اس میں ساری ہابیز، شکار ہابی بھی ہے نا، تو اپنی ہابیز بھی آپ کو چھوڑنی ہوں گی۔ تو یہاں پر کیا فرمایا؟ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ، اور پھر غَيْرَ مُحِلِّ السَّيْدِ وَأَنْتُمْ حُرُمْ، اور اگر اب بھی کسی کی تسلی نہ ہو تو ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، یحکم، حکم دیتا ہے، فیصلہ کرتا ہے، ما یرید، جو وہ چاہتا ہے، جو ماننا چاہتا ہے مانے، جو نہیں ماننا چاہتا نہ مانے، یہ اللہ کا حکم ہے۔ اور اللہ نے یہ حکم کیوں دیا؟ اس لیے کہ وہ حاکم ہے، اور وہ جو چاہے حکم دے، اور وہ جو چاہتا ہے حکم دیتا ہے، اور پھر اس کا ارادہ ہر چیز میں ہے، ارادہ کونیہ بھی ہے اور شریعہ بھی ہے۔ شریعت کے جو احکامات ہیں وہ بھی کس کی مرضی کے مطابق ہیں؟ اللہ کی مرضی کے۔ اور اسی طرح کائنات کی جو چیز جیسے ہمیں نظر آتی ہے، وہ اس کے پیچھے کس کا ارادہ اور کس کی مرضی، کس کا فیصلہ؟ اللہ کا۔ مثلا اگر آپ یہ کہیں کہ یہ درخت اتنا اونچا کیوں، اس کو تو اتنا ہونا چاہیے، یا آسمان کا رنگ ایسا کیوں، یا بادلوں کا رنگ ویسا کیوں، آپ کون ہوتے ہیں کیسا اور ویسا کہنے والے؟ یہ کس کا ہے سب کچھ؟ اس کا ہے، وہ مالک ہے، وہ حاکم ہے، وہ جیسا چاہے فیصلہ کرے۔ اس نے تمہارے لیے جو چاہا حلال کیا، اور حلال میں سے بھی جب چاہا اس پر پابندی لگا دی۔ اب حالت احرام میں حلال پر پابندی لگائی جا رہی،
اور اسی طرح حلال جانوروں کو اگر کچھ مخصوص قسم کی چیزیں پہنچے تو وہ تمہارے لیے حلال نہیں رہیں گی. ان کی آگے شرائط انشاءاللہ آپ پڑھیں گے کہ کیا کیا چیز اگر ان جانوروں کو پہنچے یا کس کس حال سے ہی گزرے تو یہ بھی حلال نہیں رہیں گے. واضح؟ ایک اور چیز آپ نوٹ کریں گے, اگر آپ کے پاس سادہ قرآن پاک کی جب تلاوت سنیں تو اس وقت بھی اور جب آپ دیکھیں گے ان آیات کے اختتام کو, کہ آیات کے اختتام بہت شدید ہیں سورۃ المائدہ میں. اس وقت آپ دیکھیے آیت ختم ہو رہی ان اللہ یحکم ما یرید, اگلی آیت ختم ہو رہی ان اللہ شدید العقاب, اس میں ان اللہ غفور رحیم ہے لیکن آگے کیا ہے ان اللہ سریع الحساب, آگے کیا ہے وہ فی الآخرۃ من الخاسرین. کتنی شدت ہے. اس کے برعکس سورۃ النساء میں کیا تھا, آخر میں اللہ تعالیٰ کی عموماً صفات کا ذکر تھا, علیمن حکیمہ غفور الرحیم مختلف صفات. لیکن یہاں پر آپ دیکھیے کہ ڈسپلن, یہ حکم ہے, ماننا ہوگا, نہیں مانو گے تو پکڑ ہوگی. اور اس میں چوں چرام بھی نہیں, بحث مباحثہ بھی نہیں, حکمت معلوم ہو گئی, سمجھ میں آ گئی بات تو بھی ٹھیک ہے, اور اگر نہیں بھی آئی تو بھی ماننا ہے. ان اللہ یحکم ما یرید, تم سے مشورہ نہیں چاہیے تھا, یہ تمہاری خواہشات ہے, تمہاری مرضی نہیں, یہ اللہ کی مرضی, اور وہ جو چاہے فیصلہ کرے. اگر تم ایمان والے ہو تو تمہارا کیا فرض بنتا ہے کہ جب تم اس کا کوئی حکم سنو تو کیا کرو, سمعنا و اطعنا, سر جھکا دو, ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی, ہم مان گئے, ہم نافرمانی نہیں کرتے, ہم انکار نہیں کرتے. یہی ہم سب کا شیوا ہونا چاہیے. کیا شعائر اللہ, اللہ کے شعائر. شعائر کس کی جمع ہے؟ شعیرہ کی. شعیرہ پیچھے آپ پڑھ چکے ہیں, نشانی اور علامت کے لیے آتا ہے. شعیرہ کی جمع شعائر. اب یہاں کن شعائر کا ذکر ہو رہا ہے؟ وہ تمام امور جو حج کے موقع پر حاجی اختیار کرتا ہے, وہ تمام کام جو حاجی کرتا ہے وہ ان کو کیا کہا گیا؟ شعائر. مثلا حج بیت اللہ, یعنی بیت اللہ کا طواف کیا ہے؟ شعائر اللہ میں سے. صفا مروہ کی سائی کیا ہے؟ شاعر اللہ. ان الصفا والمروۃ من شاعر اللہ, فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح ان یطوف بهما. پھر اسی طرح منا عرفات میں حاضری, کنکریاں مارنا, یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ شاعر اللہ ہے. حدی کے جانور, قربانی کا گوشت وغیرہ, یہ سب چیزیں اور یہ تمام اعمال چھوٹے ہیں یا بڑے, یہ شاعر اللہ میں سے ہیں. ان اعمال کے کرنے والے کو ان اعمال کی پابندی کرنی چاہیے, یعنی احرام پہن کر, یونیفارم پہن کر انسان ایک ڈسپلن میں آتا ہے. پھر یونیفارم پہن کے آپ بازار میں نہیں گھوم سکتے کہ آپ کلاس میں آنے کی بجائے کہاں چلے جائیں, کسی مال میں چلے جائیں, سیر تفریح کیا کریں. جب آپ نے یونیفارم پہن لیا تو آپ کو کہاں آنا ہے؟ اسکول میں آنا ہے, پڑھنا ہے, کلاس میں بیٹھنا ہے, سنجیدگی اختیار کرنا ہے. حج کا یونیفارم پہن لیا تو حج سے متعلق جتنے احکامات ہیں ان کی پابندی کرنا ہے, اگر شکار سے روکا گیا تو اس سے رکنا ہے. اسی طرح وہ جگہ, یعنی بیت اللہ کیا ہے؟ شاعر اللہ میں سے ہے, ٹھیک ہے. صفا مروہ شاعر اللہ میں سے, یعنی وہ اعمال اور وہ جگہ دونوں شاعر اللہ ہیں. یعنی وہ شاعر اللہ کیا چیز ہوتی ہے؟ جسے دیکھ کر اللہ یاد آئے, اللہ کی نشانیاں, یعنی جن کو آپ دیکھیں, جن کاموں کو آپ دیکھیں. مثلا اگر آپ کسی کو حالت احرام میں دیکھیں, کبھی ایسا ہوا ہوگا کہ آپ ایئرپورٹ پہ ہوں گے اور وہاں لاؤنج میں بہت سے لوگ آپ کو احرام میں نظر آتے ہیں, ان کو دیکھ کے آپ کی آنکھیں بھی نم ہونے لگتی ہیں اور آپ کہتے ہیں ہائے کتنی خوش قسمت ہیں
یہ ادھر جا رہے ہیں اور ہم کہیں اور جا رہے ہیں. ایک حسرت آتی ہے نا, تو ان کو دیکھ کر یہ کیفیت کیوں ہوتی؟ احرام والوں کو دیکھ کر دل کی کیفیت بدل جائے گی آپ کی. پھر اسی طرح جب واپسی پہ وہ زمزم اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں تو زمزم کو دیکھ کے بھی کیفیت بدلتی ہے. تو یہ سب چیزیں جن کو دیکھ کے اللہ یاد آتا ہے, اللہ کا گھر یاد آتا ہے, یہ ساری کیا ہے؟ شاعر اللہ ہے. تو کیا کہا گیا؟ لا تحلوا شاعر اللہ, شاعر اللہ کو حلال نہ کرو. حلال کرنے کا مطلب کیا ہے؟ کہ ان کے بارے میں اپنی مرضی نہ کرو. مرضی کیا ہے؟ اب میرا تو دل نہیں چاہتا احرام پہننے کو, میں دم دے دوں گی ویسے ہی جا رہی ہوں. یعنی بغیر کسی شرعی عذر کے ان پابندیوں کو چھوڑنا نہیں چاہیے. پھر اسی طرح خانہ کعبہ کی حرمت, یعنی اعمال کی حرمت بھی قائم کرنی ہے. حرمت سے مراد پابندی, تعظیم اور احترام بھی ضروری ہے جو آپ وہاں کریں گے, اور ان ساری جگہوں کا احترام بھی لازم ہے. خانہ کعبہ کا کوئی احترام ہے؟ کیا ہے خانہ کعبہ کا احترام؟ کیا ہے؟ اس کی طرف پاؤں نہیں کرتے, پیٹھ نہیں کرتے. ہم نے یہ چیزیں تو احترام بنائی ہوئی ہیں, ان چیزوں کی بہت پابندی کرتے ہیں, ان کو ہم صرف تعظیم قرار دیتے ہیں, لیکن جس مقصد کے لیے وہاں جاتے ہیں وہ بھول جاتے ہیں. حرم سامنے, یعنی اللہ کا گھر سامنے, اور بیٹھ کے دنیا کی باتیں کر رہے ہیں. پھر کیا کہا گیا؟ پہلے پارے میں آپ پڑھ چکے ہیں, جب خانہ کعبہ بنایا گیا تھا تو ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کو کیا کہا؟ انتہرا بیتی للطائفین والعاکفین. ہاں, اس گھر کی صفائی ستھرائی پاکیزگی, وہاں کا ادب احترام, ساری چیزیں تعظیم میں آتی. تو مراد کیا ہے شاعر اللہ سے؟ مراد کیا ہے بتائیے؟ اگر میں آپ کو سوال دوں امتحان میں تو آپ کیا لکھیں گے؟ شاعر اللہ سے مراد کیا چیزیں ہیں؟ دو, دیکھیے دو لفظ یاد رکھیے, اعمال حج عمرہ, مقامات حج عمرہ. اوکے, یہ دو لفظ لکھ لیجئے تو پھر نہیں بھولے گا. شاعر اللہ کیا ہے؟ اعمال حج عمرہ اور مقامات حج عمرہ, یہ دونوں شاعر اللہ میں سے. تو ان کو حلال نہ کرو. مقامات کو کیسے حلال کرتے ہیں؟ یعنی ان کے اندر نجاست پھینک کے یا ان کی بےدبی کر کے یا وہ کام نہ کر کے جس کے لیے وہاں آپ گئے, یا پھر یہ کہ اس سے آگے بڑھ جائیں, کہ آپ ان پتھروں کو چومنے لگ جائیں یا ان کو سجدہ کرنے لگے. اچھا, اور اعمال کی بے حرمتی کیا ہے؟ حج اور عمرے کے جو کام آپ کو کرنے چاہیے ان میں کمی کریں, یا کوتاہی کریں, یا سستی کریں, یا غفلت کریں, یا جو طریقے آپ کو بتائے گئے ہیں ان طریقوں پہ چلنے کی بجائے خود ساختہ طریقے اختیار کریں. تو یہاں یہ جو کہا گیا لا تحلو, نہ تم حلال کرو, تو کیا مطلب ہے؟ یعنی اپنی مرضی نہ کرو. شاعر اللہ, اللہ کے شاعر سے متعلق یا اللہ کے شاعر کے معاملے میں یہ مراد ہے. وَلَا الشَّهْرَ الْحَرَامَ, اور نہ حرام مہینوں کو حلال قرار دو. الاشہر الحرم کون سے ہیں؟ چار مہینے ہیں, رجب, ذیقعد, ذوالحج اور محرم. ٹھیک ہے, یہ چار مہینے, ان کی حرمت کیا ہے؟ ان میں جنگ نہیں کرنے اور ان میں گناہ کے کام نہیں کرنے, کیونکہ ان میں غلط کام کرنا عام مہینوں میں غلط کام کرنے سے زیادہ برا ہے. ٹھیک ہے, حرام مہینوں کی حرمت پامال نہ کرو, یہ مراد ہے. تو حرام مہینوں کی حرمت کیا ہے؟ کہ ان میں نمبر ایک جنگ نہ کی جائے, امن قائم کیا جائے, اور نمبر دو کیا ہے؟ کہ ان میں زیادہ زیادہ نیک اعمال کیے جائیں, غلط اعمال سے بچا جائے. عموماً اہل عرب رجب کے مہینے میں عمرے کے لیے جاتے, اور ذوالقعدہ, ذوالحج اور محرم میں حج کے قافلے جاتے اور آتے تھے. تو ان مہینوں کی خاص طور پر حرمت کا خیال رکھنے کے لیے کہا گیا. اب آپ دیکھیے کہ اس کے بارے میں آپ پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں کہ آپ جنگ کی ابتدا نہیں کریں گے, لیکن اگر آپ پر جنگ مسلط کر دی جائے ان مہینوں میں تو دفاع کر سکتے ہیں.
ٹھیک ہے، اور اگر جنگ طول پکڑ گئی ہے تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ابتدا اور آغاز نہیں کریں گے. جنگ تبوک جو تھی وہ بھی حرام مہینوں میں ہوئی، اسی طرح فتح مکہ کے بعد جب آپ غزوہ حنین کے لیے گئے تو اس موقع پر بھی یہی مشکل تھی، لیکن وہ اس سے ایگزمپٹڈ ہے. تو حرام مہینوں کی حرمت پامال نہ کرو، گناہ کے کام نہ کرو. اب آپ دیکھیے کہ عام طور پر تو ہم لوگوں کو جنگ سے واسطہ نہیں ہوتا، لیکن خصوصی طور پر پھر کس چیز کی ضرورت ہے؟ گناہوں سے بچنے کی. اور ان مہینوں کی حرمت قرآن ہی سے ثابت ہوتی ہے. قرآن پاک میں آتا ہے نا، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، اور منہا اربعۃ حرم. قرآن نے خود بتایا منہا اربعۃ حرم، ان میں سے چار حرمت والے ہیں. ولل ہدیہ، اور نہ ہدی کی حرمت پامال کرو. ہدی کیا ہے؟ ما یہدا الی الحرم، ما یہدا الی البیت، وہ قربانی کا جانور جو حرم بھیجا جائے. ہر قربانی کا جانور ہدی نہیں کہلاتا، وہ مخصوص جانور جو کہاں بھیجا جائے؟ حرم بھیجا جائے، جسے حج کے موقع پر ذبح ہونا ہے. اب اس کی حرمت پامال نہ کرو سے مراد کیا ہے؟ مثلا ان کا شکار نہ کیا جائے، یا یہ کہ اپنے مقام پر پہنچنے سے پہلے ان کو ذبح نہ کیا جائے. مثلا آپ نے ارادہ کر لیا کہ یہ جانور حرم میں لے جا کے ذبح کیا جائے گا، اور آپ اس کو راستے میں ہی ذبح کر لیں کہ وہاں جا کے پھر دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. نہیں، جس کے اوپر آپ نے نیت اور ارادہ کر لیا، اب اس جانور کی بھی حرمت ہے، اس کو تم اس مقام پہ پہنچنے سے پہلے ذبح نہیں. اس کے بارے میں پیچھے بھی آپ پڑھ چکے، حتی یبلغ الہدی محلہ، کہ ہم ہدی کو اپنی جگہ پہنچانا ہے. وللقلائد، اور نہ پٹے والے. قلائد جو ہے قلادہ سے ہے، قلادہ کہتے ہیں گلے کی رسی کو، بٹی ہوئی رسی جو جانور کے گلے میں ڈالی جائے. گلے میں رسی کیوں ڈالی جاتی؟ قابو میں کرنے کے لیے، اس کو پکڑنے کے لیے. عام طور پر جانور کے گلے میں رسی ہوتی. اس کے علاوہ اس کا ایک اور مقصد بھی ہوتا تھا کہ وہ جانور جو حرم لے جائے جاتے تھے، لوگ نشانی کے طور پر ان کے گلے میں کیا ڈال دیتے؟ مخصوص چیز، مثلا کسی درخت کی کوئی لکڑی، چھال وغیرہ، یا پرانی جوتی لٹکا دیتے. وہ ایک مشہور چیز تھی ان کے ہاں، اسلام سے پہلے بھی یہ رواج موجود تھا، اور اسلام کے بعد بھی اس کو منع نہیں کیا گیا، کیونکہ یہ علامتیں تھیں، نشانیاں تھیں. تو کہا کہ جو وہ پٹے والے جانور ہیں، ان کی بھی حرمت پامال نہ کرنا. ان کی حرمت کیسے پامال ہوگی؟ ان کو نقصان دے کر، ان کو تکلیف پہنچا کر. ولا، اور نہ آمین البیت الحرام. آمین، آمین کا لفظ جو ہے یہ آمین سے الگ ہے. آمین جو آپ سورۃ الفاتحہ کے آخر میں پڑھتے ہیں وہ آمین ہے، اور یہ کیا ہے؟ آمین ہے، اس میں میم پہ شد ہے. آمین کا روٹ حمزہ میم میم ہے. اما یا امو کا کیا معنی ہوتا ہے؟ ارادہ کرنا، قصد کرنا. امام جو ہوتا ہے آپ اس کا بھی کیا کرتے ہیں؟ قصد کرتے ہیں. امام جو نماز کے آگے کھڑا ہوتا ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ اس کو فالو کرتے ہیں نا، فوکس کرتے ہیں کہ وہ کیا کر رہا ہے. آپ اپنی مرضی سے نہیں نماز پڑھ سکتے امام کے پیچھے کھڑے ہو کے. تو اما یا ام، اسی سے لفظ ام نکلا. ام کس کو کہتے ہیں؟ ماں کو. ماں کو کیوں ام کہا جاتا ہے؟ کیونکہ ہر چیز میں اسی کی طرف قصد کیا جاتا ہے. آپ بیمار ہوں، آپ غمگین ہوں، آپ خوش ہوں، آپ پریشان ہوں، تو کیا کرتے ہیں؟ ماں کی طرف رجوع کرتے ہیں. تو ماں وہ چیز ہے جس کا قصد کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اور اسی سے لفظ کیا نکلا تھا؟ امیین.
امی کون ہوتا ہے؟ ان پڑھ، جس نے صرف ماں سے سیکھا ہو. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ ہر بچہ سب سے پہلے کس سے سیکھتا ہے؟ ماں سے ہی سیکھتا ہے. عربی کا ایک شعر کہتا ہے الام مدرستن، ماں ایک مدرسہ ہے. لیکن یہ یاد رکھیے کہ ماں سے سیکھا ہوا علم کافی نہیں ہوتا. کہ کوئی شخص یہ کہے کہ میری ماں عالم تھی تو میں نے تو بہت کچھ اس سے سیکھ لیا، اب مجھے کہیں اور سے کچھ سیکھنے کی ضرورت نہیں. علم کی کوئی حد نہیں، علم میں بہت وسعت ہے. اور پھر اگر ماں علم ہی نہ رکھتی ہو، یہ صحیح علم نہ رکھتی ہو، تو اس سے سیکھا تو بالکل بھی کافی نہیں. لیکن عام طور پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر بچہ اپنی ماں کو آئیڈیلائز کرتا ہے، ہوتا نا ایسے، ہر بچہ ماں کو آئیڈیلائز کرتا ہے، ماں باپ کو بڑی چیز سمجھتا ہے. اور خاص طور پر جب چھوٹا ہوتا ہے، میچیور ہوتا ہے، تو وہ ہر چیز میں کس کو دیکھتا ہے؟ یعنی اب دیکھیں نا، جیسے چکس ہیں، چوزے ہیں، تو وہ بھی کوئی خطرہ خوف ہو تو کس کی طرف بھاگتے ہیں؟ ماں کی طرف بھاگتے. کیا سوچ کے کہ ہماری ماں ہمیں پروٹیکٹ کر سکتی، ہماری ماں بڑی چیز ہے، وہ ہمیں پروٹیکٹ کر سکتی. اسی طرح بچے بھی، انسان کے بچے بھی کیا سمجھتے ہیں؟ کہ ہماری ماں کو سب پتہ ہے، ہر بات آتی ہے، یہ ان کے خیال ہوتا ہے نا. اور پھر بعض اوقات صرف ماں کا سیکھا ہوا ہی کافی سمجھتے ہیں، جبکہ امیین کون ہے؟ جو صرف ماں سے سیکھے ہوئے، وہ اہل علم میں شمار نہیں ہوتے، الا یہ کہ واقعی کوئی فارملی کچھ علم حاصل کیا ہو. تو علم جو ہے اس کے لیے سفر بھی ضروری ہوتا ہے، علم کے لیے مشقت بھی ضروری ہوتی ہے، مشقت، تکلیف اٹھانا. گھر بیٹھ کے علم حاصل نہیں کیا جا سکتا، کافی نہیں ہوتا. اس کے لیے ایک دوسرے سے انٹریکشن، ایک دوسرے سے سیکھنا، علم کے لیے سفر، یہ مسلمانوں کی ایک خاص خصوصیت رہی، امتیازی خصوصیت رہی ہے کہ انہوں نے علم کے لیے سفر کیا، علم کے لیے ہجرت کی. تو یہاں پر آمینہ سے مراد ہیں قصد کرنے والے، ارادہ کرنے والے. البیت الحرام، بیت الحرام کا، کون ہے یہ قصد کرنے والے بیت الحرام کا؟ کس کام کے لیے؟ حج کے لیے یا عمرہ کرنے کے لیے؟ مراد ہے حاجی یا معتمر، حج یا عمرہ کرنے والے جو جا رہے ہوں، ان کو تم نقصان نہ دینا، ان کی حرمت پامال نہ کرنا، یعنی ان کو پکڑا نہ جائے، ان کے قافلے نہ لوٹے جائیں. پہلے زمانے میں خاص طور پر سفر کیسے ہوتے تھے؟ خطرے سے خالی نہیں ہوتے تھے. کیسے ہوتے تھے سفر؟ بہت خطرناک ہوتے تھے، قافلے لوٹ لیے جاتے تھے. تو پھر اس کا یہ مطلب نہیں کہ باقیوں کو تم لوٹ لینا، یعنی باقیوں کو لوٹنا بھی جرم ہے، لیکن حاجیوں کو لوٹنا اور حاجیوں کی جیبیں کاٹنا، اب وہ حرمتیں تو پامال اس طرح شاید نہیں ہوتی کہ قافلے لوٹے جائیں، لیکن اب بھی اللہ کے گھر میں، مسجد کے اندر بہت سے لوگوں کی جیبیں کٹ جاتی ہیں، چوریاں ہوتی ہیں. انتہائی ناپسندیدہ چیز ہے، اور خاص طور پر یہاں پر منع کیا جا رہا ہے کہ جو لوگ بیت اللہ شریف کا ارادہ کریں، قصد کریں، ان کی حرمت پامال نہ کرو، ان کی تم کیا کرو؟ عزت احترام کرو. وہ کس لیے نکلے ہیں؟ یبتغون، وہ چاہتے ہیں، فضلا من ربہم، فضل اپنے رب کی طرف سے، یعنی دنیا اور آخرت کا فضل چاہتے ہیں. فضل کیا ہوتا ہے؟ حق سے زیادہ. وہ اللہ کے فضل کے متلاشی ہیں، اللہ کا فضل چاہتے ہیں. ورضوانا، اور اللہ کی رضا چاہتے ہیں. رضوان اور رضوان دونوں طرح پڑھا جاتا ہے، رضوان اور رضوان بھی، ان دونوں قراتے ہیں. وہ اللہ کی رضا چاہتے ہیں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ حج کا سفر کس لیے ہونا چاہیے؟ اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا چاہنے کے لیے. اخلصوا دینہم للہ، اس میں شہرت کی طلب نہیں ہونی چاہیے، حاجی کہلوانے کا شوق نہیں ہونا چاہیے. اور اس سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ اللہ کا فضل چاہنا
کوئی بری بات نہیں ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ بس عبادت اس لیے نہ کرو کہ ثواب ملے, ثواب کی لالچ نہیں ہونی چاہیے. کبھی سنا آپ نے؟ عبادت برائے عبادت ہونی چاہیے. معلوم نہیں آپ نے سنا یا نہیں سنا نا. جی رابعہ بصری کی مثالیں دیتے ہیں, اور لوگوں کی مثالیں دیتے ہیں کہ وہ کہتے تھے کہ ہم جنت کے شوق میں عبادت نہیں کرتے اور نہ جہنم سے بچنے کے لیے کرتے ہیں, اور ہم صرف کرتے ہیں اللہ کی رضا چاہنے کے لیے. لیکن یہ خیال باطل ہے, ناپسندیدہ ہے, کیونکہ یہ قرآن کی نص کے خلاف ہے. ٹھیک ہے, بعض باتیں ہم سنتے ہیں نا کسی سے تو وہ ہمیں بڑی اٹریکٹ کرتی ہیں, اور ہم بغیر سوچے سمجھے, علم تو ہوتا نہیں, لہذا بغیر سوچے سمجھے ان کو اختیار کر لیتے ہیں اور ان کو اپنا عقیدہ بنا لیتے ہیں. کیسے باطل ہے؟ ایک تو یہیں سے پتہ چل رہا ہے کہ حرم میں جانے والے اللہ کا فضل اور اس کی رضامندی دونوں ہی چیزیں چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا, صحابہ کرام کی صفت قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالی سورۃ الفتح کے آخر میں آیت 29 میں فرماتے ہیں, تراہم رکعاً سجدن, تم انہیں دیکھو گے کہ رکوع کرنے والے ہیں, سجدے کرنے والے ہیں, یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, وہ اللہ کا فضل بھی چاہتے ہیں, اور فضل سے مراد کیا؟ ثواب چاہتے ہیں, ثواب چاہتے ہیں, فائدہ چاہتے ہیں, ورضوانا, اور رضامندی بھی چاہتے ہیں. تو صحیح عقیدہ کیا ہے, یا صحیح خیال کیا ہے, کہ چاہے آپ نماز پڑھیں, رکوع سجدے کریں جیسے صحابہ کرتے تھے, اور چاہتے کیا تھے اس کے پیچھے؟ فضلن ورضوانن. یا آپ حج کریں تو حج کے پیچھے بھی آپ کی نیت کیا ہو سکتی ہے کہ یا رب تیرا فضل بھی چاہیے, تیری رضامندی بھی, ثواب بھی چاہیے. لہذا یہ کہنا کہ نہیں بھئی میرا تو خیال یہ ہے کہ عبادت برائے عبادت ہونی چاہیے اور اس کے پیچھے کوئی لالچ نہیں ہونا چاہیے یا کوئی اور خیال نہیں ہونا چاہیے, صرف اللہ کی محبت اور صرف اللہ کی رضائی میرے لیے کافی ہے, تو اللہ کو پتا ہے کہ ہم انسان کمزور ہیں. اب ایک اور سوال یہاں پیدا ہوگا کہ مثلا ایک شخص تجارت کے لیے بھی جا رہا ہے, یا وہاں اس کے کوئی رشتہ دار ہے, مثلا آپ کی بیٹی جدہ رہتی ہیں اور بہت عرصے سے آپ کی ملاقات نہیں, اور آپ کے دل میں ایک شوق ہے بیٹی سے ملاقات کا, اور ساتھ یہ ہے کہ آگے جا کے وہاں حج بھی ہوتا ہے, آپ گھر سے یہاں سے آپ نکل رہے ہیں, ایک طرف اللہ سے ملاقات کا, اللہ کے گھر جانے کا شوق ہے, اور دوسری طرف آپ کے دل میں یہ نیت بھی ہے کہ اسی سفر میں بیٹی سے ملاقات بھی ہو جائے گی. اب آپ جسٹس کیسے کریں گے؟ اپنے آپ کو کیا بتائیں گے کہ آپ کیوں جا رہے ہیں؟ آپ کو بیٹی کا خیال آتا ہے تو آپ کے دل میں گدگدی ہوتی ہے, اور آپ کو اللہ کے گھر کا خیال آتا ہے تو آپ کے دل میں اس کی بھی تڑپ آتی ہے. اب آپ کہیں نہیں مجھے تو بیٹی سے ملنے کا کوئی شوق نہیں, تو یہ کوئی پسندیدہ چیز نہیں, بھی شوق ہے, جو چیز ہے وہ ہے, اس میں جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ کس سے آپ جھوٹ بول رہے ہیں؟ اللہ سے. اللہ جانتا نا دلوں کے, بندوں کو آپ جو مرضی بن کے دکھا دیں, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ تو اب آپ کے دل میں وہ بھی ہے اور وہ بھی ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ وہاں کوئی اور فائدہ بھی ہو سکتا ہے. مثلا حج کے موقع پر بڑے بڑے علماء اکٹھے ہوتے ہیں, ان کے لیکچرز ہوتے ہیں, علم کی مجلسیں ہوتی ہیں, دنیا بھر کے مسلمانوں سے ملاقات ہوتی ہے, طرح طرح کی باتیں آپ لوگوں سے سیکھتے ہیں, طرح طرح کے کلچرز آپ کو پتہ چلتے ہیں. یا آپ کے ذہن میں یہ بھی ہے کہ اچھا میں وہاں سے لوگوں سے ملوں گا اور وہاں کو اچھی جاب کروں گا, کیونکہ یہاں رہنا مجھے پسند نہیں, تو میں حج تو کر رہا ہوں, ساتھ میرا ایک نیت یہ بھی ہے کہ میں وہاں اپنے لیے کوئی اچھی جاب بھی دیکھوں, اور اگر کوئی بندوبست ہو گیا تو میں چلا جاؤں گا. یہ ہو سکتی ہے نا نیت, اور عام طور پہ ہوتی, صرف ایک نیت نہیں بعض اوقات حج پہ ہوتی, حج کے ساتھ ایک اور کوئی دنیا کی بھی نیت ہو جاتی ہے بعض اوقات. تو کیا وہ نیت غلط ہے, یا وہ خیال آنا ہی نہیں چاہیے, یا ایسی سوچ ہونی نہیں چاہیے؟ نہیں, جائز اور حلال چیز اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں اور ایک سفر میں آپ کے دونوں مقاصد ہیں تو یہ دونوں ہو سکتے ہیں, بس شرط یہ کہ جائز مقصد ہو, حرام میں نہ ہو. مثلا اگر کوئی کہے کہ میں اپنی فلاں گرل فرینڈ سے وہاں ملنے جا رہا ہوں اور ساتھ حج کروں گا, تو یہ اس کا مقصد بہرحال غلط ہے. حلال چیز یا جائز چیز جو ہے وہ اپنی جگہ درست ہے. ہاں, اب
اس کو آپ فضل کہیں گے نا کہ آپ اللہ کے رضامندی کے لیے حج کر رہے ہیں اور ساتھ اللہ کا فضل بھی ہے، کوئی بزنس ہے یا کوئی جاب کی تلاش ہے یا کسی سے ملاقات ہے یا کچھ اور. اب اجر کس کی وجہ سے آپ کو ملے گا، یعنی اجر کا فیصلہ کس پر ہوگا؟ اجر جو چیز غالب ہوگی، جو نیت غالب ہوگی، جو چیز چھائی ہوئی ہوگی، جو پریولنٹ ہوگی. اگر تو ہول سول مقصد کسی کی ملاقات ہے اور آپ کے اچھا چلو جا کے حج بھی ہو جائے گا تو یہ چیز پسندیدہ نہیں. ہاں اگر آپ کہتے ہیں کہ دونوں چیزیں ہیں لیکن اصل تو بھئی میں اپنا فرض ادا کرنے جا رہی ہوں، اپنے آپ کو بھی کہتے ہیں اور دوسروں کو بھی، میں اپنے فرض کی ادائیگی کے لیے جا رہی ہوں، ہاں یہ اللہ کا شکر ہے اس سفر میں مجھے یہ اور یہ فائدے بھی ہو جائیں گے، تو ان فائدوں کو آپ روک نہیں سکتے. اسی طرح اگر کوئی شخص مثلا پائلٹ ہے اور اس کی ڈیوٹی آ گئی، ان دنوں میں فلائٹ آ گئی، اب وہ جا تو کس لیے رہا ہے؟ ڈیوٹی پہ جا رہا ہے، لیکن اس کو موقع ہے، رخصت ہے، اس کی حکومت کی طرف سے بھی ٹھیک ہے تمہاری فلائٹ واپسی کی 2 دن بعد کریں گے اور تم جا کے اس دن حج کر سکتے ہو. وہ اگر اس موقع سے فائدہ اٹھاتا ہے تب یہ کہ کوئی کہے کہ اس کو تو ثواب ہی کوئی نہیں کیونکہ تو اپنی ڈیوٹی پہ گیا تھا. یا اسی طرح بعض اوقات لوگ میڈیکل مشن پہ ہوتے ہیں، ڈاکٹرز ہوتے ہیں یا نرسز ہوتی ہیں یا کوئی اور اسی طرح کسی خاص کام پہ، کوئی آگ بجھانے والا عملہ ہے یا آن ڈیوٹی، اور وہ ساتھ اپنے حج کی بھی نیت کر لیتے ہیں تو ان کا بھی حج ہو جاتا ہے. تو پیچھے بھی آپ نے پڑھا تھا وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى. ہم دین اور دنیا کو الگ الگ نہیں کر سکتے، دین دنیا کے ساتھ ساتھ ہی چلتا ہے. اصل چیز یہ ہے کہ پھر آپ کی نیت اور ارادہ کیا ہے. وہ جو ہجرت کا فائدہ تھا نا، تو اب اگر ایک شخص مدینہ جا رہا ہے اور اللہ رسول کی خاطر نہیں کسی عورت سے شادی کرنے کے لیے جا رہا ہے تو وہ مقصد اور ہو گیا. ہاں اگر اس نے اصل مقصد وہ رکھا تھا اور ساتھ اس کو یہ فائدہ بھی مل گیا تو کوئی حرج نہیں ہے، اسے کوئی گناہ کی بات نہیں ہے. ایکٹیو اور پیسو والی بات. یبتغون فضلم من ربهم ورضوانا. وہ دیکھو حاجی جا رہے ہیں بیت الحرام کی طرف، وہ اللہ کا فضل اور اس کی رضامندی چاہتے. پھر اسی طرح بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ کوئی بظاہر چیز وہاں کو فائدے کی آپ کو نظر نہیں آتی، نہ ہی کوئی ہوتا ہے، نہ آپ کے ذہن میں ہوتا ہے، لیکن آپ کے دل میں کچھ دعائیں ہوتی ہیں کہ میں حج یا عمرہ کر رہی ہوں، یہ خاص نیت یا مقصد ہوتا ہے تو میں یہ دعا مانگوں گی. اور وہ دعا آپ کی دنیا کی بھی ہو سکتی، صرف دنیا مانگنا منع ہے، لیکن ایک حدیث میں آتا نا کہ حج اور عمرہ بار بار جو ہے وہ انسان سے فقر کو دور کرتا ہے، محتاجی دور کرتا ہے. اب یہ حدیث کے الفاظ ہیں. کیوں انسان وہاں جاتا ہے؟ اللہ سے دعائیں مانگتا ہے، اللہ اس کے رزق میں وسعت دیتا ہے، اللہ اس کی اور مشکلیں آسان کرتا ہے. مخصوص مقامات ہیں جہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں، اگر جگہ جگہ قبولیت کی جگہ ہیں. اب اگر ایک شخص وہاں پہنچ کے دعائیں کرتا ہے اور اگلی دفعہ جانے تک اس کے حالات پہلے سے زیادہ بہتر ہو جاتے ہیں، وہاں جا کے عام طور پہ لوگ یہ بھی مانگتے ہیں اللہ تو پھر یہاں لا. میرا نہیں خیال کوئی بھی جاتا اور یہ دعا مانگے بغیر آتا ہو کہ پھر یہاں آئیں، یا یہ شوق لے کے، یا نیت ارادہ لے کے. تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ مسلمان کی زندگی میں ایک لائف یا ایک ایکٹیویٹی پیدا کرتی ہیں. تو ان سب چیزوں کا احترام ضروری ہے. بعض اوقات یہ ہے کہ آپ کو پاکستان جانا ہے، آپ ایسی ٹکٹ لیتے ہیں کہ جس میں آپ حج بھی کریں یا عمرہ بھی کریں اور ساتھ اپنے رشتہ داروں سے مل کر آئیں، تو کوئی حرج نہیں، دو کام ایک سفر میں ہو سکتے ہیں. یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا واذا حللتم فاصطادوا. اور جب تم حلال ہو جاؤ تو تم شکار کرو. یا حلال ہونے سے مراد کیا ہے؟ احرام کھول دو، یعنی جس دن آپ رمی کر لو اور قربانی کر لو، بال کٹوا لو، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ تحلل اول اس کو کہتے ہیں، آپ کا تحلل اول ہو جاتا ہے. تحلل کا مطلب تو حلال ہونا. تحلل اول کیا ہوتا ہے؟ جس میں سب چیزیں حلال ہوتی ہیں سوائے بیوی کی. تو یہ کب ہو جاتا ہے؟ جب آپ قربانی، رمی اور حجامت کر لیتے ہیں، آپ احرام کھول دیتے ہیں. تو جب احرام کھول دیا تو کیا ہوا؟ شکار حلال ہو گیا. فاصطادوا. اب وہاں تم منا کے ایام میں شکار کر سکتے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ لازمی شکار کرو اب اٹھ کے. یہ نہیں کہا گیا کہ جب تم حلال ہو جاؤ تو پھر شکار کرو.
مطلب یہ ہے کہ یہ رخصت ہے، مباح ہے، اجازت ہے، احرام کھولنے کی شرائط میں سے نہیں ہے. وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَادُوا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ، اور نہ ابھارے تم کو نہ اکسائے تم کو. یجرمنکم کا لفظ جو ہے جیم رے میم سے ہے، جرم. جرما کا معنی ہوتا ہے برنگیختہ کرنا، کسی کو ابھارنا. اور نہ ابھارے تم کو شن آن، شین نون حمزہ، شن ان دشمنی رکھنا. ان شان اکا پڑھا ہوگا آپ نے، شانی کس کو کہتے ہیں؟ دشمن کو، شان. تو شن آن دشمنی. نہ ابھارے تم کو دشمنی قومن کسی قوم کی. ان کے سدو انہوں نے روکا کم تم کو. ان المسجد الحرام مسجد حرام سے. ان تعتدو کہ تم بھی زیادتی کرو. عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ جب انسان کے دل میں کسی کے لیے نفرت یا عداوت یا دشمنی ہوتی ہے تو وہ صرف دل کی حد تک نہیں رہتی، کیا ہوتا ہے، عمل میں آ جاتی، عمل میں ظاہر ہوتی. عمل میں کیسے ظاہر ہوتی؟ کہ انسان اس کے خلاف بات شروع کر دیتا ہے، یا پھر کیا ہوتا ہے کہ انسان ہاتھ اٹھا لیتا ہے، یا کوئی بھی طریقہ اختیار کرتا ہے. اب جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر جب مسلمان عمرہ کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تشریف لے گئے تھے تو مشرکین مکہ نے کیا کیا تھا؟ راستہ روک دیا تھا. عمرہ کیے بغیر مسلمان واپس آئے تھے جب صلح حدیبیہ ہوئی، اور جس کا ذکر سورۃ الفتح میں آتا ہے. اور جیسے کہ پہلے میں نے عرض کیا کہ یہ سورۃ کب نازل ہوئی ہے؟ الفتح کے بعد نازل ہوئی. اور اس میں تفصیل سے آتا ہے کہ کس طرح انہوں نے روکا، اور پھر کن شرائط پر مسلمانوں نے صلح کی، اور مسلمانوں کا اس وقت حال کیا تھا، اور کتنے غمگین تھے، اور بڑے بڑے صحابہ کرام بھی اس وقت ایک شدید صدمے کی حالت میں تھے، شوق میں تھے، اور وہ ان شرائط کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ خود ان کو قبول کیا تو پھر آپ کے اتباع میں باقی لوگوں نے بھی کیا. تو وہ جو صدمہ تھا، وہ جو حادثہ تھا، وہ مسلمانوں کے دل میں بہت گہرا تھا. اور اس میں آپ دیکھیے کہ اگر آپ کبھی جا رہے ہوں عمرے کے لیے اور آپ کو ویزا نہ ملے تو آپ سعودیوں کے خلاف کتنی باتیں کرتے ہیں، کوئی کسر نہیں چھوڑتے پھر اگلی پچھلی. تو اب آپ سوچیں کہ انہوں نے جب ان کو قریب پہنچ کے چند میل کے فاصلے سے سب کو واپس بھیج دیا تو کیا حال ہوا ہوگا دل کا. ایسے میں پھر کیا ہوتا ہے کہ انسان جائز ناجائز ساری باتیں زبان سے نکالتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَن تَعْتَدُوا، وہ زیادتی کرے تو تمہیں زیادتی کا حق نہیں، ان کی زیادتی تمہیں زیادتی پر مجبور نہ کر دے. صدوکم انہوں نے روکا تم کو. انل مسجد الحرام مسجد حرام سے، اور مسجد حرام سے مراد خانہ کعبہ اور اس کے ارد گرد کی مسجد اور پھر جو چیز اس کے تابع ہے. اور یہاں مسجد حرام سے روکنے سے مراد کیا، یعنی عمرے سے روکا. ان تعتدو کہ تم زیادتی کرو، یعنی کسی کی زیادتی کے خلاف زیادتی نہیں کرنی چاہیے، ہاں اتنا بدلہ جائز ہے. وتعاونوا اور تعاون کرو آپس میں، علی البر والتقوی نیکی اور تقوی کے کاموں میں. تعاون کا روٹ کیا، این واو نون. تعاون دو طرفہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، باب تفاعل ہے، ایک دوسرے کی مدد کرو. کس پر؟ علی البر نیکی پر، مراد ہے اللہ کی اطاعت کے کام. نیکی سے مراد کیا ہے؟ نیکی کس کو کہتے ہیں؟ لن تنالوا البر حتى تنفقوا، پیچھے پڑ چکے بر، اطاعت کے کام جو ہے. اور بر وسیع نیکی کو کہتے ہیں نا. تو اس میں بہت وسعت ہے، نیکی کے جتنے بھی کام ہیں ان پر ایک دوسرے سے تعاون کرو، یعنی اللہ کی فرما برداری کے کاموں میں ایک دوسرے کے مددگار بن جاؤ.
والتقوی اور تقوی کے کاموں میں. تقوی کیا ہے؟ اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے گناہوں کو چھوڑنا, محرمات کو چھوڑنا. چونکہ نیکی الگ آ گیا نا, اس لیے وہ نیکی والا حصہ میں یہاں نہیں لگا رہی. ٹھیک ہے, چونکہ بر الگ آ گیا نا, تو یہاں تقوی پھر کیا ہوگا؟ ترک محرمات, محرمات کو چھوڑنا, حرام کی چیزوں کو چھوڑنا. ولا تعاونوا, اور نہ تم تعاون کرو, خواہ کوئی مدد مانگے بھی تو نہ مدد دو. کس پر؟ علی الاثم, گناہ پر. اسم کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کے حقوق میں کمی کو. حقوق اللہ میں کمی کیا ہے؟ اسم. والعدوان, اور زیادتی. کس پر؟ بندوں پر. اور بندوں کے حقوق میں کمی کیا ہے؟ بندوں پہ زیادتی. تو کیا کہا گیا؟ تعاون کرو نیکی اور تقوی پر, اور نہ تعاون کرو کس پر؟ گناہ اور زیادتی پر. یعنی اگر کوئی شخص کسی پہ ظلم کر رہا ہو, کسی کا حق مار رہا ہو, تو تم اس کی مدد نہ کرو, خواہ وہ تمہیں مدد کے لیے بلائے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دوسرے دن جب اس قبطی نے بلایا, بنی اسرائیلی نے بلایا, تو انہوں نے حامی نہیں بھری اس کی مدد کرنے کی. پہلے دن تو لا علمی میں کر گئے اور دوسرے دن تعاون نہیں کیا. تو جب پتہ چل جائے کہ کوئی شخص غلط کام کر رہا ہے, تو نہ اس کو انکریج کرنا چاہیے, نہ مشورہ دینا چاہیے, نہ اس کی ہاں میں ہاں ملانی چاہیے. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان, خواہ کوئی اللہ کے حق میں کمی کر رہا ہو یا بندوں پہ زیادتی کر رہا ہو, خواہ کوئی مدد مانگے یا نہ مانگے. نیکی کے کام میں بھی یہی شرط ہے کہ کوئی مدد مانگے یا نہ مانگے, جو آپ کر سکتے ہیں خیر میں تعاون آپ کر دیں. اور اس میں یہ نہیں کہ مخصوص محدود چند ایک نیکیوں پر تو آپ تعاون کریں اور باقیوں کو چھوڑ دیں, ہر قسم کی نیکی اس میں آ جاتی ہے. اور نیت کیا ہونی چاہیے نیکی پر تعاون میں؟ اللہ کی رضا پانا, ثواب پانا. کیونکہ عام طور پر ہم کب تعاون کرتے ہیں کسی کے ساتھ؟ جب کوئی ہمارا ذاتی مفاد ہو یا ہمیں اس پر کوئی فائدہ حاصل ہو رہا ہو, پھر تو ہم مدد کریں گے. اور اگر ہمارا کوئی ذاتی فائدہ نہیں, تو پھر ہم مدد نہیں, اللہ واسطے کی مدد نہیں کریں گے ہم. تو یہاں کیا کہا جا رہا ہے کہ جب تمہیں کوئی ذاتی فائدہ ہو رہا ہو تو مدد کیا کرو؟ نہیں, نیکی پر تعاون, نیکی پر ایک دوسرے کا ساتھ دینا, ایک دوسرے کی مدد کرنا, ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا, ایک دوسرے کو انکریج کرنا, ایک دوسرے کو آگے بڑھانا, یہ کیا ہے؟ صرف دوسرے کا فائدہ نہیں, اپنا بھی ہے. اور پھر آپ دیکھیے کہ اکیلا انسان ایک نیکی کرتا ہے, اور جب ٹیم ورک ہوتا ہے, مل جل کے آپ کام کرتے ہیں, تو وہ زیادہ مفید ہوتا ہے, زیادہ بڑا کام ہوتا ہے. تنہا کام, اکیلے کام جو ہیں وہ چھوٹے کام ہوتے ہیں, اور مل جل کر کیے جانے والے کام ہی دراصل بڑے کام ہوتے ہیں. بہت سے لوگوں کے اندر اتنا حوصلہ نہیں ہوتا, کس بات کا؟ کہ دوسروں کو ساتھ لے کر چلیں, یا دوسروں کا تعاون کریں, یا دوسروں سے تعاون لے لیں. کچھ لوگ نہ تعاون کرتے ہیں اور نہ تعاون چاہتے ہیں, اور یہ صریحاً قرآن کے حکم کے خلاف ہے. حکم کیا ہے؟ تعاون کرو بھی اور تعاون لے بھی لو. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اور اللہ سے ڈرو. اِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ, بے شک اللہ سخت سزا دینے والا ہے. شدید العقاب, سخت سزا دینے والا ہے. یہ کیوں کہا گیا؟ عقاب کا کیا معنی ہوتا ہے؟ مؤاخذہ کرنا, پکڑنا. اصل بات یہ ہے کہ اللہ کا خوف ہی انسانوں کے معاملات کو درست رکھتا ہے. انسان اللہ کے ڈر سے غلط کاموں سے بچتا ہے. چلیے ان آیات کی تلاوت سنتے ہیں, پھر انشاءاللہ باقی تین آیتیں پوری. جی, چونکہ بہت شدید صورت ہے, اس لیے اس کو سمجھنا بھی بہت ضروری ہے. تھوڑی مشکل ہے سمجھنے میں بھی, تو اس لیے میں چھوٹے چھوٹے دو چار سوال آپ سے کروں گی, تاکہ مجھے پتہ چلے کہ آپ نے بات سمجھی ہے کہ نہیں. بہیمت الانعام سے مراد کون سے جانور ہے؟ بہیمت الانعام کہا گیا, انعام ساتھ ہے. جو پائے کی قسم کے جو مویشی جانور ہیں وہ مراد ہیں, جو گھاس کھاتے ہیں اور جو شکار نہیں کرتے. اس کی وضاحت مزید ایک حدیث سے بھی ہوتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
ہر کچلی والے درندے کے کھانے سے منع کیا ہے. کچلی والا کیا ہوتا ہے؟ یعنی جو اپنے دانتوں سے شکار کرتا ہے وہ نہیں کھا سکتے. پھر اسی طرح آپ نے ہر شکاری پرندے کو بھی حرام کیا ہے, یعنی وہ پرندہ جو دوسرے جانور کو شکار کر لیتا ہے ان کو بھی نہیں کھا سکتے. تو بیسیکلی جو جانور گھاس کھاتے ہیں, نرم چال چلتے ہیں اور شکار دوسرے جانوروں کا نہیں کرتے وہ اس سے مراد ہے. گھریلو جانوروں میں سے کون سے ہیں؟ جیسے اونٹ, گائے, بکری, بھیڑ, بھینس بھی پھر اسی قسم میں آ جاتی کیونکہ وہ اسی قسم میں آگئے نا, بہیمت الانعام میں سے آگئے. اور وہ جو عام طور پر گھروں میں نہیں ہوتے, جنگل وغیرہ میں ہوتے, جیسے ہرن ہے, نیل گائے ہے, ٹھیک ہے, اور اسی قسم کے جانور جو ان شرائط پر پورے اتریں, جو خود شکار نہ کریں, ٹھیک ہے, اور درندوں کا گوشت نہ کھائیں, گوشت خار نہیں بلکہ وہ کیا ہوں, گھاس کھانے والے ہوں. الا ما یتلا علیکم غیر محل الصید وانتم حرم. غیر محل الصید کا کیا مطلب ہے؟ کہ صید کو, یعنی کس کو, شکار کو یا شکار کے کرنے کو بھی تم حلال نہ سمجھو. کب؟ حالت احرام میں. تو گویا محرم نہ خود شکار کر سکتا ہے اور نہ ہی کسی شکار کرنے والے کی مدد کر سکتا ہے. یہ بات ایک حدیث میں بھی اچھی طرح واضح ہوتی ہے. حضرت ابو قتادہ فرماتے ہیں کہ ہم حدیبیہ کے سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روانہ ہوئے اور اپنے چند ساتھیوں سمیت جو احرام باندھے تھے پیچھے رہ گئے. یعنی ہم آپ کے ساتھ نکلے تھے لیکن کچھ پیچھے رہ گئے. ابو قتادہ احرام میں نہیں تھے, انہوں نے احرام نہیں باندھا تھا. ان احرام باندھے ہوئے ہمراہیوں نے ایک گور خر کو دیکھا, یعنی نیل گائے کو دیکھا, جس پر ابو قتادہ کی نظر نہ پڑی. انہوں نے بھی ابو قتادہ کو شکار کے متعلق کچھ نہ بتایا. یعنی احرام والوں نے دیکھ لیا کہ وہ شکاری جانور جا رہا ہے لیکن جو احرام میں نہیں تھے انہوں نے نہیں دیکھا. اب کیا ہونا چاہیے تھا؟ وہ خود تو نہیں کر سکتے تھے, کیا بتا سکتے تھے اچھا دیکھو وہ جا رہا ہے, تم تو نہیں احرام میں, تم جاؤ, یہ بھی نہیں کر سکتے تھے. لہذا وہ تعاون نہیں کرنا نا, تو بتا بھی نہیں سکتے تھے. ابو قتادہ کی اپنی نظر نہیں پڑی, یہاں تک کہ ابو قتادہ کی نظر خود اس پہ جا پڑی. نہیں, کسی نے کچھ نہیں بتا. ابھی آپ دیکھیں نا کہ یہ کتنی زیادہ سیلف ڈسپلن کی بات ہے کہ ایک شکار سامنے سے جا رہا ہے, اور ظاہر ہے کہ مردوں میں ایسے لوگ بھی موجود ہوں گے جو شکار کرتے ہوں گے یا ان کو شوق ہوگا, اور عرب تو جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ان کا گزران بھی عام طور پر بادیا وغیرہ میں ان چیزوں پر ہوتا تھا, اور وہ کہ جو شکار کے ماہر بھی ہوں وہ سب دیکھ کے بولیں بھی نہ ایک لفظ زبان سے, آنکھ سے بھی اشارہ نہ کریں, کوئی کلو بھی نہ دیں, اپنی کسی حرکت سے بھی ظاہر نہ کرے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا, جس کو راز کی بات ہوتی ہے ہم منہ سے تو نہیں کہتے لیکن ہم ہنسنا شروع کر دیتے ہیں یا کسی اور طرح سائن دے دیتے ہیں, انڈیکیشن دے دیتے ہیں. تو اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ کتنا زبردست سیلف ڈسپلن ہے کہ کوئی انڈیکیشن بھی نہیں, یہاں تک کہ ان کی خود نظر پڑی. وہ اپنے گھوڑے پر جس کا نام جرادہ تھا سوار ہوئے, اپنے ساتھیوں سے کہا ذرا میرا کوڑا مجھے پکڑاؤ. انہوں نے کوڑا دینے سے بھی انکار کر دیا کہ چونکہ تم یہ کوڑا پکڑ کے شکار کرو گے تو ہم تمہیں یہ بھی نہیں دیں گے. آخر ابو قتادہ گھوڑے سے پھر اترے اور نیچے اتر کے اپنا کوڑا اٹھایا اور اس پہ حملہ کیا اور اس کو زخمی کر کے اس جانور کو نیچے گرا دیا, اور پھر اس میں سے خود بھی کھایا اور اپنے ساتھیوں کو بھی دیا جو احرام باندھے ہوئے تھے. پھر یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر ملے تو آپ نے فرمایا کیا اس شکار کا کچھ گوشت باقی ہے؟ ابو قتادہ نے کہا ایک ران. تو آپ نے وہ لی اور اس میں سے کھایا. کیوں کھا کے دکھایا؟ کہ ہاں اگر محرم کو کوئی تحفہ دے دے تو وہ کھا سکتے, یعنی بذات خود وہ جانور حرام نہیں ہو جاتا, اس کا شکار کرنا حرام ہے, لیکن اگر کوئی اور جس نے احرام نہ پہنا اس نے شکار کیا, محرم کا شکار کیا وہ نہیں کھائیں گے آپ, اگر بغیر احرام کے کسی نے شکار کیا ہے تو اس کو کھایا جا سکتا ہے. یہ بخاری کی روایت ہے. پھر اس کے بعد اگلی آیت میں جو آتا ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ, تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے کوئی مثال آپ دے سکتے ہیں کہ آپ نے نیکی اور تقوی کے کاموں میں کفار سے کیسے تعاون کیا؟
کیونکہ یہاں پر یہ ہے نا کہ دوسروں سے تعاون کرو نیکی اور تقویٰ کے کاموں میں، خواہ وہ تعاون کسی مسلمان سے ہو یا نان مسلم سے. کیا تعاون کیا تھا آپ نے؟ تعاون ہوتا مدد کرنا، کسی کی مشکل میں اس کی مدد کرنا یا کسی کے کام میں. حلف الفضول کے موقع پر بھی مدد کی تھی، جب اہل مکہ پہ قحط پڑا تھا تو آپ نے کیا کیا تھا؟ ان کے لیے غلہ بھجوایا تھا، یا غلے کی سمامہ بن اسال سے سفارش کی تھی. اور حلف الفضول کے بارے میں آپ فرماتے تھے کہ اگر اس معاہدے کے مقابلے میں مجھے سرخ اونٹ دیے جاتے تو میں نہ لیتا، اگر آج بھی مجھے کوئی ایسے معاہدے کے لیے بلائے تو میں حاضر ہوں. وہ حلف الفضول کیا تھا؟ چند فضل نامی لوگوں نے، جس میں اور لوگ بھی شامل تھے، آپس میں ایک معاہدہ کیا تھا کہ ایک چھوٹی سی آرگنائزیشن بنائی تھی. کس بات کی؟ کہ مکہ میں ہونے والے یا اطراف میں ہونے والے جو ظلم و ستم ہیں، ہم ان کو روکنے کے لیے کوشش کریں گے، ظالموں کو پکڑیں گے، ظالم کا ہاتھ روکیں گے. تو آپ نے فرمایا اگر آج بھی مجھے کوئی ایسے معاہدے کے لیے بلائے تو میں حاضر ہوں. یعنی کوئی نان مسلم بھی اگر مجھے ایسے معاہدے میں شریک ہونے کے لیے کہے کہ جس سے ظلم و ستم کو روکا جا سکے تو میں اس میں حاضر ہوں. اللہ نے علیکم، تم پر، تم سے مراد کون ہے یہاں؟ اہل ایمان. کیا کیا حرام ہے؟ المیتہ، مردار. مردار کون؟ جو خود مر جائے یا اسے کوئی مار دے. یعنی ایک ہوتا ہے نا طبعی موت مرنا، کوئی بیمار ہوا اور مر گیا، یا پھر کسی نے اس پہ کچھ مارا اور وہ مر گیا. والدمو، اور خون. اور خون کون سا؟ جو بہتا خون ہو. اس کی وضاحت سورۃ الانعام میں آتی ہے، دمن مسفوحن، کیونکہ وہ خون جو گوشت کے اندر ہو یا ہڈی میں ہو وہ خون حرام نہیں. اسی طرح وہ خون جو کلیجی کی شکل میں ہو، جمع ہوا، وہ بھی حرام نہیں، یا تلی کی شکل میں، یا رگوں کے اندر کہیں. بعض وقت رگوں کے اندر خون جمع ہوا رہ جاتا ہے نا، آپ پکا بھی لیتے ہیں اور بعد میں اگر آپ گوشت کاٹتے ہیں دیکھتے ہیں تو اس میں سے محسوس بھی ہو رہا تھا، نظر آ رہا ہوتا ہے بدلے ہوئے رنگ کے ساتھ. ولحم الخنزیر، اور خنزیر کا گوشت. اور گوشت کے علاوہ چربی، وہ حلال ہے؟ نہیں، چربی بھی حرام. تمام اشیاء. اور خنزیر کے حرام ہونے کی وجہ پیچھے آپ پڑھ بھی چکے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ اللہ جو چاہے حرام کر دے، جو چاہے حلال کر دے. حلال بھی اس نے کیا اور حرام بھی اس نے کیا، لیکن پیچھے آپ اسباب اور وجوہات پڑھ چکے ہیں کہ خنزیر جو ہے وہ اپنی طبیعت کے اعتبار سے ایک ناپاک جانور ہے. اس کی جو غذائی عادات ہیں اور اس کے جو معاملات ہیں، ان کے اندر بھی ایک خاص قسم کی بے غیرتی پائی جاتی ہے. تو چونکہ غذا انسان کے مزاج پر، عادات پر اثر انداز ہوتی ہے، اس لیے اس کا گوشت اور اس کی ہڈی، خون، یہ تمام چیزیں منع کر دی گئی. گوشت کا لفظ جو ہے یہ سب چیزوں کو ایک طرح سے انکلوڈ کرتا ہے. اب دیکھیں کہ جب ایک جانور ماں کے پیٹ میں بنتا ہے تو سب سے پہلے کیا چیز بنتی؟ گوشت بنتا ہے یا ہڈی بنتی؟ گوشت کا مزغہ بنتا ہے نا، گوشت کا ٹکڑا بنتا ہے، اور اسی کے اندر سے پھر سب کچھ نکلتا ہے. تو گویا ہڈی ہو یا پھر باقی چیزیں ہوں، چربی ہو، یہ سب کس کے تابع ہیں؟ گوشت کے تابع ہی ہیں، اس میں انکلوڈڈ ہیں. کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو جی، قرآن میں تو صرف گوشت لکھا ہوا ہے، باقی چیزیں تو نہیں لکھی، تو اس لیے آپ باقی چیزوں کو کیوں حرام کرتے ہیں؟ اور دوسری بات یہ کہ حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے اس کے کھال بال ہر چیز حرام ہے. اور اس گوشت کے کھانے سے جو جو بیماریاں پیدا ہوتی ہیں یا جو جو آفات اور مصیبتیں آتی ہیں، وہ سب آپ پڑھ بھی چکے ہیں. اور اگر وہ نہ بھی پڑھے ہوں تب بھی ہم جانتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے نقصان دہ ہے. اور صرف انسانوں کے لیے ہی اس کا کھانا نقصان دہ نہیں، بلکہ جانوروں کے لیے. مثلا آپ کو یاد ہوگا کہ 1986 میں برطانیہ میں ایک بیماری پھیلی تھی میڈ کاؤ کے نام سے، جس میں 3.7 ملین گایوں کو ذبح کر کے یا مار کے پھینک دیا گیا تھا، ان کو جلایا گیا تھا، یعنی مارنے کے بعد.
3.7 million, یعنی کہ تھوڑی بہت نہیں تھی. اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ اس کے پیچھے وجہ کیا تھی کہ ان کا جو کھانا تھا اس میں خنزیر کے گوشت چربی ہڈی ملا کے اس سے فوڈ بنائی گئی تھی. اور وہ فوڈ یعنی ویسے تو جانوروں کی فوڈ کیا ہوتی ہے, سبزی ہوتی ہے, گھاس ہوتا ہے, لیکن ان کو میٹ پروڈکٹ کھلائے گئے تھے جس کی وجہ سے ان کے اندر یہ بیماری پیدا ہوئی. اور پھر اس بیماری کی وجہ سے جو گائے وغیرہ یہ بیف کھایا گیا اور بیف کھانے والے جو تھے وہ بھی بیمار ہوئے. اور اب تک تقریباً 155 لوگ جو ہیں وہ اس بیماری میں مر چکے ہیں. تو اس کا خون ہو یا اس کا گوشت ہو یا چربی ہو یا ہڈی ہو, تمام چیزیں اس کی حرام ہیں. تو ولحم الخنزیر وما اہل, اور جو پکارا گیا لغیر اللہ بھی واسطے غیر اللہ کے. احل یحل احلال, اور حلال کیا چیز ہے, حلال کا حلال کا کیا معنی ہوتا ہے, زور سے پکارنا. اور حلال کو بھی حلال کیوں کہتے ہیں, پہلی رات کے چاند کو حلال کیوں کہا جاتا ہے, کیونکہ اس کو دیکھ کر لوگ ایک دم پکارتے ہیں. عربوں کے ہاں دور جاہلیت میں جب کوئی جانور کسی بت کے نام پر ذبح کیا جاتا تو وہ زور سے پکار کر نام لیتے کہ یہ حبل کے نام پر ہے, یہ لات کے نام پہ, یا عزہ کے نام پہ, یا منات کے نام پر, تو بآواز بلند ایک طرح سے اعلان کرتے تھے اس کا. تو جس پر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام پکارا گیا, نام بلند کیا گیا, اور پھر زور سے نہ بھی پکارا گیا ہو, خواہ دل میں بھی لیا گیا ہو یا نیت میں ہو, تو ایسا جانور بھی حرام ہے. یعنی خواہ اسے شرعی طریقے پہ ذبح کیا جا رہا ہو لیکن اللہ کے نام کی بجائے کسی اور کا نام اس پہ لیا جا رہا ہو, یہ کسی اور کی نیت سے اس کو ذبح کیا جا رہا ہو, تو وہ بھی درست نہیں. مثلا نصارہ کے ہاں مسیح علیہ السلام کے نام پر قربانی کی جاتی, یہود کے ہاں عزیر علیہ السلام کے نام پر, مسلمانوں کے ہاں مختلف بزرگوں کے نام پر بعض اوقات جانور قربان کیے جاتے. خاص طور پر آپ دیکھیے کہ وہ جانور جو کسی مخصوص قبر پر لے جا کر ذبح کیے جاتے ہیں, اس کے پیچھے کیا مقصد ہے, کیا چاہا جاتا ہے, صاحب قبر کا تقرب, کہ یہ قبر والا ہم سے خوش ہو اور اس خوشی میں پھر کیا کرے, اگلی دنیا میں ہمارا حساب کتاب ساکت کروا دے اور ہمیں جنت میں داخل کرا دے, یا یہ کہ ہماری کو مشکل آسان کروا دے. تو یہ تمام چیزیں کیا ہیں, دراصل حرام ہیں, ناپسندیدہ ہیں. پھر اسی طرح مسلمانوں میں بعض لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر کرتے ہیں. آپ کی طرف سے کرنا اور بات ہے لیکن آپ کے نام پر, یعنی اللہ کے نام کی بجائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینا, یا جبریل کا نام لینا, یا کسی جن کا نام لینا. دور جاہلیت میں لوگ جنوں کے نام پر ذبح کیا کرتے تھے, تو جنوں کے نام پر ذبیحہ یا کسی فرشتے کے نام پر, یہ تمام چیزیں کس میں آتی ہیں, شرک میں آتی ہیں. اور ایسا کھانا بھی کھانا حرام ہے. وما اہل لغیر اللہ. والمنخنقہ, اور گلا گھونٹ کے مرنے والی. عام طور پر جانور کے گلے میں جو رسی ہوتی ہے, اگر وہ کسی چیز میں اس طرح اٹک جائے کہ وہ کھینچ جائے تو بالکل ایسی موت ہو جاتی جیسے کسی کو سلیب پہ لٹکا کے موت دی گئی. عام طور پر سولی جب چڑھایا جاتا ہے تو اس وقت بھی گلے میں جو پھندا ہوتا ہے اس کو کھینچ کے گلا گھونٹ دیا جاتا ہے. تو اگر کسی جانور کا اسی طرح گلا گھونٹ دیا جائے یا گھٹ جائے خود ہی, تو وہ جانور بھی حرام ہو جاتا ہے. بعض اوقات رسی سے تو نہیں گلا گھٹتا لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ جانور ہر جگہ منہ مارتے ہیں نا, بعض اوقات کسی تنگ جگہ منہ ڈال دیتے ہیں اور پھر اس سے نکال نہیں پاتے. کوئی واقعہ کسی کو یاد ہے؟ یہ بتا رہی ہے کہ جانوروں کو جس چیز سے باندھا جاتا ہے, عام طور پنجابی اس کو قلعہ کہتے ہیں, کہ یعنی وہ کیل کی طرح بڑا سا کھونٹا جس پہ اس کی رسی باندھی جاتی ہے, تو اگر جانور بھوکا ہو یا پیاسا ہو یا دھوپ ہو یا مالک پاس نہ ہو تو وہ کیا کرتا ہے, اس کے گرد گرد چکر لگانا شروع کرتا ہے, اس سے اس کی رسی ٹائٹ ہو جاتی ہے. اور پھر بعض اوقات کوئی دیکھنے والا نہ ہو, اٹینڈ نہ کرے ان کو, تو مر سکتے ہیں. تو ایسا مرا ہوا جانور اگر اس کی جان نکل جائے تو اس کے بعد کوئی اس کو اٹھا کر اس کا گوشت کاٹے یا بانٹے
تو وہ گوشت کھانا بھی حرام ہے. تو ول منخنقہ تو گلا گھونٹ کے مرنے والی, یعنی خواہ خود ہی گھونٹ لے یا کوئی اور گھونٹ دے یا پھر کسی چیز میں منہ ڈال دے اور باہر نہ نکال سکے اور گردن ٹوٹ جائے وہیں اندر کہیں, تو یہ تمام صورتیں اس میں ہو سکتی ہیں. والموقوذۃ اور چوٹ کھا کے مرنے والی, چوٹ کھا کے, چوٹ خواہ کسی پتھر کی ہو کہ کوئی مثلا کسی نے ہاتھ سے کوئی پتھر پھینکا یا کوئی لکڑی ماری. بعض اوقات ایسا نا جانوروں کو پٹائی کرتے ہیں, سر پہ ڈنڈا مار دیا یا کسی اور ایسے اس پر کہ اس سے اس کی موت واقع ہوگی, تو وقز کہتے ہیں سخت چوٹ کو. تو چوٹ کھا کے مرنا, اسی میں پھر جب سٹون کیا جاتا ہے یعنی جانور کو کوئی بلٹ ماری جاتی ہے اور اس سے اس کا دماغ سن کیا جاتا ہے تو وہ بھی اسی میں آ جاتا ہے. ٹھیک ہے نا, موجودہ دور میں کس طرح جانوروں کو ذبح کرتے ہیں, پہلے کیا کرتے ہیں, سر پہ مارتے ہیں کچھ جس سے ان کا یعنی دماغ کام نہیں کرتا, وہ کہتے ہیں ہم اس طرح ان کو نم کر رہے ہیں, بے حس کر رہے ہیں اور پھر ذبح کی ان کو تکلیف نہیں ہوگی, لیکن اس سے زیادہ تکلیف تو سر پہ لگنے سے ہو جاتی ہے. یہی تو کہا جا رہا ہے, یہ جائز نہیں ہے. تو یہ دیکھیں نا پھر کیا لکھا ہوا ہے, موقوزہ کا لفظ جو ہے موقوزہ وقز سے ہے, وقز کا معنی ہے سخت چوٹ. سخت چوٹ خواہ پتھر کی ہو, چاہے بلٹ کی ہو, گولی کی ہو, ڈنڈے کی ہو, کسی بھی چیز کی ہو, تو اس سے اگر کوئی جانور مر جائے تو وہ درست نہیں. ول مترد دیا تو اور اوپر سے نیچے گر کے مرنے والا, مثلا جانور بعض اوقات پہاڑوں کی چوٹیوں تک پہنچ جاتے ہیں یا کسی چھت پہ چڑھ گئے اور وہاں سے نیچے چھلانگ لگا دی, جو بھیڑ چال مشہور ہے نا, کہ عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات بھیڑوں کے گلے جو ہیں یا بکریوں کے, وہ ایک چھلانگ لگاتی ہے تو اندھا دھند دوسری بھی پیچھے لگانے لگتی ہے, تو اس کو بھیڑ چال اسی سے کہا گیا کہ اندھا دھند کسی کے پیچھے چھلانگ لگا دینا بغیر اپنی عقل استعمال کیے ہوئے سوچے سمجھے. تو اگر کوئی جانور اوپر سے گر کے نیچے مر جائے تو وہ جانور بھی حرام ہے, خواہ وہ خود گرے یا کوئی آ کے اس کو دھکا دے کے گرائے. والنطیحۃ, نطح کہتے ہیں سینگ کو, سینگ لڑا کے اور سینگوں سے ایک دوسرے کو مارنے والے, یعنی سینگ کھا کے مرنے والی. کئی دفعہ جانوروں کو آپس میں لڑاتے بھی ہیں نا, تو اس لڑائی میں اگر ایک جانور نے دوسرے جانور کو سینگ مار دیا اور اس سینگ مارنے سے وہ جانور مر گیا تو وہ مرا ہوا جانور بھی نہیں کھایا جا سکتا. وما اکل السبع اور جس کو کھا جائیں درندے. سبع, سبع کا روٹ کیا, سین بے عین, سبع. سبع کس کو کہتے ہیں, سات کو. سات کا عدد عربوں میں عدد تام کہلاتا ہے, پورا, یعنی جس کی قوت پوری ہو, یعنی پوری قوت والا. اور اس سے مراد کون سے جانور ہیں, جیسے بھیڑیا, شیر وغیرہ, جس کو کسی جانور نے کھا لیا ہو, درندے نے کھا لیا ہو. مثلا اگر آپ کو کبھی کسی ایسے پارک میں جانے کا اتفاق ہوا ہو جس میں ہنٹنگ آپ دیکھیں, تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بازو کا جانور ہنٹ کرتے ہیں اور آدھا کھاتے ہیں اور آدھا پھینک کے چلے جاتے ہیں, اور پھر کوئی اور جانور آتا ہے تو کچھ وہ اپنا حصہ اس میں سے لگاتا ہے تو کوئی اور آتا ہے, تو جنگل کی صفائی تو خوب ہو جاتی ہے, ہر جانور کا اپنا اپنا حصہ ہے. شیر مخصوص حصوں کو کھائے گا اور اسی طرح گدھ مخصوص حصوں کو کھائے گا اور اسی طرح بھیڑیے وغیرہ مخصوص حصوں کو کھاتے ہیں. تو یہ جانوروں کے حصے تو ہیں, لیکن کوئی انسان جا کے اٹھا کے کھانا شروع کرے تو وہ اس کے لیے جائز نہیں, یعنی جسے کسی درندے نے کھا لیا ہو. الا, مگر, ما ذکیتم, جسے تم نے پاک کر لیا یعنی ذبح کر لیا. ٹھیک ہے, کیسے ذبح کر لیا یا کیسے پاک کر لیا, کہ باقاعدہ اس کو حلال کیا. مثلا ایک جانور اوپر سے گرا ہی تھا اور چوٹ لگی ہے, اس کو مرا نہیں ہے, آپ نے اس سے پہلے اس کو پکڑا اور آپ نے اس کو ذبح کر لیا. اور ذبح کرنے کی علامت کیا ہوتی ہے, لال رنگ کا خون باہر نکلے, یعنی خون کا بہانہ. ذبح میں دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک اللہ کا نام لینا, یعنی جائز اسلامی ذبیحہ جو ہے اللہ کا نام لینا, دوسرا خون بہانہ.
ذبیحہ میں شرط کیا ہے کہ خون بہہ کے باہر نکل آئے. چوٹ لگی ہے کوئی نہیں, ایک حصے پہ لگی ہے, لیکن آپ نے اس کے مرنے سے پہلے اس کو اٹھا لیا, اس میں حرکت بھی تھی, اور آپ نے اس کو کاٹا, اور کاٹتے ہوئے اس کے اندر پھر جھرجھری آئی اور اس کا خون نکل گیا, تو ٹھیک ہے. الا ما ذکیتم, یہ اس کا استثناء ہے. اسی طرح اگر کسی چوٹ لگی اور ابھی وہ مرا نہیں اور آپ نے اس کو ذبح کر لیا اور وہ اس کا خون نکل گیا. یاد رکھیے کہ جب دماغ میں چوٹ لگتی ہے نا, جس طرح یہ سن کر کے جو مارتے ہیں, تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ جب دماغ سن ہوتا ہے تو جسم سے خون کا اخراج پوری طرح نہیں ہوتا, اس میں خون رگوں کے اندر رہ جاتا ہے. کیونکہ اگر دماغ ڈیڈ ہو جائے تو, کیونکہ سارے جسم کا باڈی کا تعلق کس سے؟ دماغ سے. جب وہ اس برین کے ساتھ ہے, جب وہ ڈیڈ ہو جائے تو پھر باقی جسم مر جاتا ہے, یعنی وہ پوری طرح خون باہر نہیں نکال سکتا. تو کئی تم میں خون کا بہانا شرط ہے. وما ذبحا, اور کون سا حرام ہے, اور کیا چیز حرام کر دیا گیا؟ جو ذبح کیا جائے, یعنی باقاعدہ ذبح کیا جائے, چھری پھیر کے ذبح کیا جا رہا ہے. علی النصب, آستانوں پر. نصب وہ پتھر جو عبادت کے لیے نصب کیا جاتا ہے, خواہ وہ بت ہو یا ویسے ہی پتھر ہو, یعنی کسی مخصوص ذہن کے ساتھ اس پتھر کے اوپر رکھ کے ذبح کیا جائے, یا اس کے سامنے رکھ کے کیا جائے, یا اسے گود میں لے کے کیا جائے, یعنی کسی بھی طرح اگر کوئی تصور ایسا اس ذبح کے ساتھ وابستہ ہے. ایک تو یہ نا, انسانوں کے نام پہ ذبح کرنا, اور بعض اوقات بتوں کے نام پہ جو ذبح کیا جاتا ہے یا پتھروں کے سامنے رکھ کے کیا جاتا ہے, مخصوص عبادت کے لیے جو پتھر رکھے جاتے ہیں, وہ بھی گوشت حرام ہے, یا وہ جانور بھی حرام. عام طور پر مشرکین یہ کرتے ہیں. اور کیا حرام ہے؟ وَأَن تَسْتَقْسِمُوا, اور یہ کہ تم قسمت کا حال معلوم کرو. تستقسمو کا روٹ کیا ہے؟ قاف سین میم, قسمت. قسمت کس کو کہتے ہیں؟ قسمت کا حال معلوم کرنا کیا ہے؟ فارچون ٹیلنگ جو ہوتی. بل ازلام, تیروں کے ساتھ. ازلام زے لام میم, زائی لام میم اس کا روٹ ہے, اور ظلم کی جمع ہے. وہ تیر جس پر پر نہ لگائے گئے ہوں, خالی تیر. تو عربوں کے ہاں تیر کی شکل کی لکڑیاں ہوتی تھیں جن کے اوپر لکھا ہوا ہوتا تھا. کیا لکھا ہوتا تھا؟ ایک پہ لکھا ہوتا تھا یہ کام کرو افعل, دوسرے پہ لکھا ہوتا تھا لا تفعل, کسی کو خالی چھوڑ دیا جاتا تھا. اب وہ تیر کیا کرتے تھے؟ کسی مثلا کپڑے کی پوٹلی میں رکھ لیتے تھے, چھوٹے چھوٹے تیر کسی کپڑے کی پوٹلی میں رکھ لیے. اب آپ کی زندگی میں کوئی اہم مسئلہ ہے, مثلا شادی کرنا ہے یا سفر کرنا ہے یا کوئی بزنس کرنا ہے, تو اسلام نے ہمیں کیا حکم دیا کہ ایسے موقعوں پہ کیا کرو؟ استخارہ. تو اہل جاہلیت استخارہ نہیں کرتے تھے, وہ کیا کرتے تھے؟ کسی بت کے پاس جاتے اور اس کے پاس بیٹھے ہوئے جو مجاور ہوتے تھے ان کے پاس اس طرح کے تیر رکھے ہوتے تھے. تو وہ کیا کرتے کہ وہ کہتے کہ اچھا ان تیروں میں سے کوئی تیر نکال لو, جسے وہ ہمارے عام طور پہ پرچیاں ڈال کے نہیں کہتے, کہ کسی ایک بچے سے کہتے ہیں پرچی نکال لو, فال نکالنا, جسے طوطا فال بھی ہوتی. تو اس میں کیا ہوتا کہ وہ تیر نکالتے, اگر وہ تیر نکل آتا کر لو تو کہتے بس ٹھیک ہے یہ کام میرے لیے جائز ہے اور بہت اچھا ہے, اگر وہ نکل آتا کہ نہیں کرو تو چاہے وہ کتنا ہی فائدے کا کام ہوتا اسے چھوڑ دیتے. توہمات پر شگون اور سپرسٹیشنز, کوئی حقیقت ہی نہیں اس کی. بھی وہ اس تیر نے کہاں سے آپ کو بتایا کہ یہ کام آپ کے لیے ٹھیک ہے؟ یہ کوئی اللہ کا حکم تھوڑی اس میں لکھا ہوا ہے, تو آپ کے اپنے ہاتھوں نے لکھا ہوا اس کو. اور اگر خالی نکل آتا تو پھر دوبارہ سے پھر شروع کرتے, اور اس پر بعض اوقات وہ کوئی نذرانہ بھی پیش کرتے تھے, اور اس میں وہ اس بت کی یا اس کی رضامندی سمجھتے تھے, کہتے تھے ہاں جی ہمیں اذن مل گیا, اذن نہیں ملا. اب بھی آپ دیکھیں مسلمانوں کے اندر بعض اوقات یہ بہت عام رواج ہے کہ وہ کسی نجومی کے پاس جاتے ہیں, پھر وہ ہنسوں سے لکیروں سے معلوم نہیں کہاں کہاں سے قسمت کے حال معلوم کرتے, بعض کا پرندوں سے, وہ پرندہ اس طرف اڑ کے گیا دائیں طرف تو کام ٹھیک ہے اور بائیں طرف گیا تو ٹھیک نہیں. تو کوئی بھی قسم جس کے ذریعے لوگ غیب کا حال معلوم کرنے کی کوشش کریں یہ سب منع ہے. استخارے کے بارے میں بھی لوگوں نے بعض اوقات اس کو غیب کا حال معلوم کرنے کا ذریعہ بنایا, وہ بات نہیں ہے. اصل میں یہ ہے کہ اس میں
دل کا رجحان ایسا ہو جاتا ہے، یا کوئی شخص ایسا آ جاتا ہے سامنے جو آپ کو مشورہ دے دیتا ہے، یا کسی بھی طریقے سے آپ کو جو رہنمائی مل جاتی ہے، تو وہ کیا ہوتا ہے؟ مثلا آپ استخارہ کر رہے ہیں اور آپ سوچتے ہیں میں یہ کام کروں یا نہ کروں، نفل پڑھ کے آپ بیٹھے، اتنے میں کوئی شخص آپ سے ملنے آ جاتا ہے اور بغیر کسی کانٹیکسٹ کے وہ کوئی ایسی بات شروع کرتا ہے کہ جس میں بالکل وہی بات ہوتی ہے جس پہ آپ اللہ سے مشورہ چاہ رہے ہوتے ہیں، تو وہ شخص کیا بن جاتا ہے؟ ایک وسیلہ بن جاتا ہے، ایک سبب بن جاتا ہے. بعض اوقات کوئی ایسی چیز پیش آ جاتی ہے، بعض اوقات ایسی بات کھل جاتی ہے کہ جو انسان کے لیے بالکل آؤٹ آف دا وے جا کر، اور بعض اوقات خواب آ جاتا ہے. خواب کا آنا شرط نہیں ہے، بعض لوگ اس کو ضروری سمجھتے ہیں، کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن آ بھی سکتا ہے کیونکہ رہنمائی اللہ تعالیٰ مختلف طریقوں سے دیتا ہے نا. بعض اوقات آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ اس کے بعد قرآن پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں، اچانک اس میں کوئی ایسی چیز سامنے آ جاتی ہے، اللہ کا حکم سامنے آ جاتا ہے جو آپ کو بھولا ہوا ہوتا ہے کہ اچھا یہ تو قرآن پاک میں اللہ کا صاف حکم ہے، اگر رشتہ داروں کو دو یا کچھ کرو، کئی چیزیں ہوتی ہیں. یا کوئی آپ ایسا بزنس شروع کرنے والے تھے جو اصلاً حلال نہیں تھا اور آپ کو یاد ہی نہیں تھا، بھولا ہوا تھا، اور اچانک آپ نے قرآن پاک میں، جیسے مرد حضرات کا حکم مسجد جا کے نماز پڑھے، آپ نفل پڑھے، اتنے میں اٹھ کے اللہ اکبر کی اور امام نے جو آیات شروع کی اس میں واضح طور پر حکم پتہ چل گیا، تو وہ بھی کوئی کھیل تماشا نہیں ہوتا کہ اس میں سے کوئی جنتر منتر پتہ چل رہا ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کسی بھی طریقے سے آپ کو سمجھا سکتے ہیں، یا وہ کسی انسان کے ذریعے، کسی سبب اور کسی وسیلے کے ذریعے. تو بنیادی طور پر استخارے میں دعا آپ کیا کرتے ہیں کہ یا رب اگر یہ کام میرے حق میں اچھا ہے تو تو کیا کر دے، اس کو میرے لیے آسان کر دے اور اس کو برکت والا بنا دے، اور اگر یہ ٹھیک نہیں ہے تو تو اسے مجھ سے پھیر دے اور مجھے اس سے پھیر دے، اور جہاں خیر ہے مجھے وہاں لے جا. تو کیا ہوتا ہے؟ وہ کام نہیں ہوتا. پھر آپ کہتے نہیں وہ استخارہ کیا تھا مجھے سمجھ نہیں آ رہی، بھی سمجھ یہی تو آئے کہ ہو گیا کام تو ٹھیک ہے، نہیں ہوا تو نہیں. لیکن تیروں کے ذریعے یا کسی بھی اور انداز سے قسمت کے حال معلوم کرنا، اور خاص طور پر تیروں کے ذریعے، تو یہ درست نہیں. یہ سب کیا حرام ہے، حرمت. اور یاد رکھیے کہ سورت کا شروع آپ یاد رکھیے، کیا کہ یہ سورت آخری سورتوں میں سے اور اس کے احکام محکم متشابہ نہیں ہیں، اور ان پر عمل کرنا لازم ہے، ان احکامات کو منسوخ مت سمجھو. تو تیروں کے ذریعے قسمت کے حال معلوم. اچھا اس کا یہ مطلب نہیں کہ تیروں کے علاوہ آپ معلوم کر سکتے، جو ہوروسکوپ پڑھنا ہے، یا وہ کہہ رہے ہیں کہ بعض لوگ ٹی لیوز جو ہوتے ہیں چائے کی پتی، اس کو اوپر دیکھتے ہیں کہ اس سے شاید کوئی عبارت بنتی ہے، معلوم نہیں کیا بنتا. بعض لوگ بالوں کو دیکھ کے، بعض لوگ چال کو دیکھ کے، معلوم نہیں کس کس طریقے سے یہ سب قسمت کے حال معلوم کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ درست نہیں ہیں، قسمت کا حال اللہ ہی کو پتا ہے. ذالکم فسق، یہ فسق ہے، نافرمانی ہے. فسق کیا ہوتا ہے؟ اطاعت کی حد سے باہر نکلنا، یہ فسق ہوتا ہے. تو ان ساری چیزوں کو فسق کیوں کہا گیا، اور خاص طور پر قسمت کا حال معلوم اس طرح کرنا، یہ فسق کیوں ہے؟ فسق کیوں کہا گیا؟ تاکہ لوگ اس سے باز آئیں، اس سے نفرت کریں، اسے حرام سمجھیں. تقدیر پر ایمان جو ہے وہ ہماری ایمان کا حصہ ہے. اچھا بعض وقت ایسا ہوتا ہے استخارہ کرنے کے بعد بھی آپ کے لیے وہ حالات جو ہیں وہ الٹ ہو جاتے ہیں، کہ زندگی میں اپس اینڈ ڈاؤنز تو ہیں، پھر آپ کیا کہتے ہیں استخارے سے شکوا کرنے لگتے ہیں. آپ کہتے ہیں ہم نے استخارہ بھی کیا تو پھر بھی یہ ہو گیا. ہاں پھر بھی اگر الٹ ہوا تو ہو سکتا ہے اس الٹ میں ہی بھلائی ہو، اسی میں ہی کوئی خیر نکلنے والی ہو جو آپ کو بظاہر نظر نہیں آ رہی. اصل میں مشکل پتہ کیا ہے ہم سب کی، کہ ہم زندگی کی حقیقت کو نہیں سمجھتے. اقبال کا شعر ہے نا، زندگی کی حقیقت کوہ کن کے دل سے پوچھ، تیشا ہو سنگے گراں ہے زندگی. بہرحال مطلب اس کا کیا ہے کہ زندگی جو ہے اس کی حقیقت کوہ کن کے دل سے پوچھ. کوہ کن کون ہوتا ہے؟ پہاڑ تراشنے والا. پہاڑ تراشنے والے، پتھر توڑنے والے، پتھر کوٹنے والے سے جا کے پوچھو زندگی کس کو کہتے ہیں. زندگی نام ہے پتھر توڑنے کا. زندگی کے رستے میں، سفر میں بڑے بڑے پتھر ہیں، اور آپ کو ہر روز ایک نیا پتھر توڑ کے رستہ بنانا ہے. جو لوگ اس حقیقت کو سمجھ جائیں وہ پھر پریپیئرڈ رہتے ہیں کہ ابھی
یہ مشکل آئے گی اور یہاں یہ رکاوٹ آئے گی اور یہاں یہ آئے گی، مجھے روز ایک نئے سرے سے، کیونکہ پتھر توڑنا سب سے مشکل کام ہے نا، تو زندگی ہر روز ایک نئے پتھر توڑنے کا نام ہے، ایک نئی رکاوٹ کو ہٹانے کا نام ہے. زندگی کو آسان چیز نہیں ہے، وہ پھولوں کی سیج نہیں ہے کہ انسان یہ سمجھے کہ اچھا یہ مسئلہ بس حل ہو جائے تو اس کے بعد تو میری ہر چیز ٹھیک ہو. نہیں ہے، وہ ختم ہو گئے تو ایک اور آ جائے گا، ایک اور آ جائے گا. تو یہ زندگی تو سراسر جدوجہد کرنے کا نام. جو لوگ زندگی کی حقیقت سمجھ جائیں پھر وہ نہیں ٹھوکریں کھاتے، انہیں پتا ہوتا ہے کہ یہ تو ہونا ہی تھا، یہ تو آنا ہی تھا، پھول ہے تو کانٹا تو ہے ساتھ. لیکن ہم دوسرے پہلو کو بھول جاتے ہیں. ہم دن جب دیکھتے تو ہم خوش ہو جاتے ہیں دن ہے، لیکن یہ بھول جاتے ہیں رات آنی ہے، اور رات آئے تو مایوس ہو جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں کہ دن آنا ہے. تو ہم کس کے بیچ میں؟ دن اور رات کے بیچ میں ہیں. کبھی یہ ہے کبھی دوسرا ہے. بہرحال تو یہاں پر کیا فرمایا؟ ذالکم فسق الیوم، آج کے دن. آج کے دن سے مراد یہاں وہ دن ہے جب یہ وحی نازل ہو رہی تھی، وہ مقام اور موقع ہے عرفہ کے دن، نو ذوالحج کو کہتے ہیں، جمعہ کا دن بھی تھا. الیوم، آج کے دن، یئس الذین، مایوس ہو گئے وہ سب لوگ، کفروا، جنہوں نے کفر کیا. کس بات سے؟ من دینکم، تمہارے دین سے، تمہارے دین سے مایوس ہو گئے. کیا مایوسی ہوئی تھی ان سب کو؟ کہ اب اس کا راستہ نہیں روک سکتے، اب یہ اسٹیبلش ہو گیا، اب یہ جم گیا. کب نازل ہوئی تھی یہ آیات؟ حجت الوداع کے موقع پر. حجت الوداع کے موقع پر کتنے لوگ آپ کے ساتھ تھے؟ 140,000، ایک جم غفیر، ہر ہر علاقے اور قبیلے کے لوگ آپ کے ساتھ شریک تھے. اتنا بڑا ہجوم دیکھ کر جو باقی لوگ تھے ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، ان کو سمجھ آ گئی کیا؟ کہ اب اسلام آ چکا ہے، پھیل چکا ہے، اب اس کو یہاں سے نکالا نہیں جا سکتا، وہ اس دین کو بدل نہیں سکتے، وہ اب اس کو مٹا نہیں سکتے. اور جیسے حدیث میں بھی آتا نا کہ شیطان اس بات سے مایوس ہو گیا کہ اس جزیرۃ العرب میں شیطان کی اب عبادت کی جائے. فلا تخشوہم، تو ان سے مت خوف کھاؤ. کن سے؟ دین کے دشمنوں سے. دین کے دشمنوں سے خوف مت کھاؤ. وخشونی، اور مجھ سے ڈرو. خشیت کون سا خوف ہوتا ہے؟ ایک ہوتا ہے نا خوف اور ایک ہوتا ہے خشیت. خشیت کون سا خوف ہوتا ہے؟ جو کسی کی بڑائی کی وجہ سے ہو. تو اللہ سب سے بڑا ہے، لہذا اللہ کا خوف سب سے زیادہ ہونا چاہیے. دوسرے یہ کہ وہ خوف جو علم کے نتیجے میں انسان کے اندر پیدا ہو. خشیت وہ خوف جو علم کے نتیجے میں پیدا ہو. مثلا وہ آیت آتی نا، انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، اللہ سے ڈرتے ہیں اس کے علم والے بندے. جتنا جتنا علم زیادہ ہو، اور اہل علم کی پہچان کیا ہوتی ہے؟ کہ وہ سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں، وہ بندوں سے نہیں ڈرتے. جب تک بندوں کا ڈر رہے یا بندوں کا ڈر اللہ کے ڈر سے اوپر ہو، تو سمجھیے کہ ابھی علم نہیں آیا. حقیقی علم جس کے اندر آ جاتا ہے، جس کے اندر علم راسخ ہو جاتا ہے، پھر اس کے دل سے بندوں کا خوف نکل جاتا ہے، کیونکہ اللہ کا خوف ان کے دل میں آ جاتا ہے. تو یہی فرق ہوتا ہے عام بندوں میں اور علم والوں میں. تو یہاں دین کے دشمنوں سے ڈرنے سے روکا گیا کہ ان سے مت ڈرو. وخشونی، اور مجھ سے ڈرو. الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کی تکمیل کر دی. تو کیا پہلے دین ناقص تھا؟ کیا مراد ہے اس سے؟ نزول مکمل ہوا، دین کا نزول، دین کا جو آنا تھا تمہارے پاس وہ کمپلیٹ ہو گیا، آ گیا. اسی لیے اس آیت کو آخری آیت کہا جاتا ہے، کہ اس آیت پر پھر کیا ہوا؟ وہی مکمل ہو گئی. ایک رائے یہی ہے کہ یہ سب سے آخری آیت ہے. اور ویسے بھی ابھی دیکھیں نا، حضرت عائشہ کی جو حدیث میں نے آپ کو سنائی ہے کہ یہ آخری سورت ہے اور منسوخ نہیں اس کے بعد کچھ. بہرحال تو
تمہارے لیے تمہارا دین مکمل ہو گیا، سے مراد یہ نہیں کہ پہلے دین ناقص تھا، اس میں کمی تھی تو اب پورا ہو گیا، مراد اس سے یہ ہے کہ اس کا نزول مکمل ہو گیا. جیسے ہم کہتے ہیں نا ختم قرآن، تو کیا مراد ہوتی اس سے؟ کہ ہمارا پڑھنا مکمل ہو گیا، تکمیل ہو گئی. اس سے مراد یہ تو نہیں ہوتی کہ آپ نے قرآن کو دنیا سے ختم کر دیا یا اپنی زندگی سے ختم کر دیا، یہ تو نہیں مانا ہوتا نا. تو مکمل کرنے کا مطلب بھی کیا ہے؟ کہ نزول وحی کمپلیٹ ہو گئی ہے، جو حکم تمہیں ملنے تھے مل گئے، شریعت کی تکمیل ہو گئی. اور اسی پتہ چلتا ہے کہ اگر شریعت کی تکمیل ہو جائے تو نئے نبی کی بھی ضرورت نہیں، نئے رسول کی بھی ضرورت نہیں. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور میں نے اپنی نعمت تم پہ تمام کر دی. کس چیز کو نعمت کہا جا رہا ہے؟ دین اسلام کو. یہ اللہ کا کتنا احسان ہے کہ اس نے ہمیں مکمل دین دیا، کوئی چیز چھوڑی نہیں. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کیا، پسند کیا. اور جیسے ایک اور جگہ پر آتا ہے وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرِ، اللہ اپنے بندوں کے لیے کیا نہیں پسند کرتا؟ کفر. اس نے دین کو پسند کیا تمہارے لیے، اسلام کو پسند کیا ہے. اور اگر کوئی شخص اسلام کے علاوہ کچھ اور چاہے، وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ، تو وہ اسے قبول نہ کیا جائے گا. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، آخرت میں وہ نقصان اٹھانے والوں میں شامل ہوگا. فَمَنْ اسْتُرَّ، تو جو کوئی مجبور کیا گیا، استراری کیفیت، اردو میں پڑھتے ہیں نا استرار، روٹ کیا؟ ضاد رے رے، ضرر سے. فی مخمصتن، بھوک میں. مخمصہ کا روٹ جو ہے نا خا میم صاد ہے، بھوک سے پیٹ کا پچکنا، شدید بھوک، ایسی بھوک کے پیٹ اندر لگ جائے، کچھ نہ ہو پیٹ میں. تو جو شدید بھوک میں مجبور کر دیا گیا ہو، بے قرار ہو گیا ہو، غیر متجانف، نہ مائل ہونے والا ہو. متجانف کا روٹ کیا؟ جیم نون فے، جنفا. جنفا کا مطلب تھا گناہ کی طرف میلان کرنے والا، اور اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ حنفا. تو ایسا شخص، اس کے لیے گناہ نہیں. غیر متجانف لاسم، گناہ کی طرف مائل ہونے والا نہ ہو. جیسے پیچھے آپ پڑھ چکے نا، فمن اضطر غیر باغ ولا عاد، نہ چاہنے والا ہو اور نہ ہی حد سے بڑھنے والا ہو، صرف اپنی موت سے بچنے کے لیے کچھ کھا لے تو کوئی حرج نہیں. فإن اللہ غفور الرحیم، تو بے شک اللہ تعالی غفور الرحیم ہے. تو اس آیت کی روح سے کیا پتہ چلتا ہے ہمیں؟ کہ کچھ چیزیں اللہ تعالی نے ہمارے لیے حرام کر دی ہیں، اور یہاں تقریباً 10 چیزوں کا ذکر ہے. کون کون سی؟ مردار، خون، خنزیر کا گوشت، غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیا ہوا، گلا گھوٹ کے مرنے والے، چوٹ کھا کے مرنے والے، اوپر سے گر کے مرنے والا، سینگ لڑانے سے مرنے والی یا سینگ لگنے سے مرنے والی بکری یا بھیڑ یا جو بھی، جسے درندے کھا جائیں، سوائے اس کے کہ جس کو ذبح کر لیا گیا ہو، اور پھر جس کو آستانوں پر ذبح کیا گیا ہو. یہ 10 چیزیں حرام ہیں کھانے پینے میں، ٹھیک ہے. اور تیروں کے ذریعے جو قسمت معلوم کرنا ہے، یہ بھی اسی درجے کی برائی ہے. یہ اس لیے صاف ذکر آیا، کھانے پینے کی 10 چیزوں کو حرام یہاں کیا گیا، اور اس کے علاوہ اسی درجے کی برائی قسمت کے حال معلوم کرنا. اور آپ دیکھیے کہ یہ ایک طرح سے آخری حکم ہے نا، یہ پوری آیت ہے. تو آخری حکم جو دیا گیا قرآن میں وہ کیا ہے؟ قسمتوں کے حال معلوم نہ کرو. اور آج آپ دیکھیں اچھے بھلے پڑھے لکھے سمجھدار لوگ ایسے ایسے توہمات کا شکار ہوتے ہیں. قرآن پڑھنے پڑھانے والے بھی بعض اوقات چھوٹی چھوٹی باتوں میں، کبھی نجومی کے پاس چلے گئے، کبھی کسی سے کچھ پوچھا، کبھی اس سے حال معلوم کر، کسی بابے کے پاس، کسی فقیر کے پاس،
کسی سادھو کے پاس، کسی مجذوب کے پاس جن کو اپنی ہوش نہیں، ان سے جا کے قسمت کے حال معلوم کیے جاتے ہیں. تو یہ انتہائی غلط کاموں میں سے ایک غلط کام ہے. اخباروں میں روز سویرے اٹھ کے لوگ دیکھتے ہیں کہ آج ہمارا دن، یہ ہفتہ کیسا گزرے گا، اور یہ مہینہ کیسے گزرے گا، اور یہ سال کیسے گزرے گا، اور باقاعدہ وہ کتابیں خریدتے ہیں بڑی بڑی، اور روز اس کو اس طرح پڑھتے ہیں جیسے قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، یا ٹیلی ویژن پہ بتایا جا رہا ہوتا ہے. بعض اوقات مجھے یہاں کا تو نہیں پتا، لیکن پاکستان میں تو ایسا ایک پروگرام آتا تھا جس میں فلاں برج میں پیدا ہونے والوں کا آج کا دن یہ ہوگا، ڈرائیونگ میں احتیاط کیجیے، فلاں چیز میں احتیاط کیجیے. یہ صرف سوچ اور اتفاق ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ دیکھیں گے کہ اس پہ پوری ریسرچ ہوئی ہے برطانیہ میں، اور 30-40 سال میں جا کے وہ ریسرچ پوری ہوئی کہ جس میں ایک ہی دن پیدا ہونے والے بچوں کی آگے کی زندگی کو جب کمپیئر کیا گیا تو ہر ایک کی آتیں اور رجحانات اور ہر چیز فرق تھی. آپ نے دو جڑواں بھائیوں کی آتوں میں فرق دیکھا ہوگا، مزاج کا فرق، آتوں کا فرق، پڑھنے لکھنے کی ہیبٹس، کئی چیزوں کا فرق. جب وہ ایک ماں کے پیٹ میں رہے اور ایک وقت ایک دن پیدا ہوئے، ان میں فرق ہے، تو باقی سب یہ صرف تخیلات ہیں، توہمات ہیں، حقیقت کچھ بھی نہیں ہے، سب دھوکہ ہے، سب جھوٹ لکھا ہوتا ہے. اور اس میں انسان ایمان جب لے آتا ہے تو وہ سچ لگنے لگتا ہے، ہوتا کچھ نہیں. بعض اوقات یہ ہے کہ لوگ توہمات پیدا بھی کر دیتے ہیں، تو ان سب چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہے، کیونکہ توہمات جو ہیں وہ غیر اللہ پر اعتقاد ہے، عقیدے کے سخت خلاف چیز ہے، اور انسان کو کمزور بناتا ہے. اللہ پر ایمان انسان کو مضبوط بناتا ہے، اور غیر اللہ پر اعتقاد جو ہے وہ انسان کو کمزور کرتا ہے. اور ویسے بھی غیر اللہ کے سہارے جو ہیں وہ کیا ہیں، آگے وہ تفصیل آئے گی انشاءاللہ سورۃ الانعام میں، عنکبوت میں، بہت جگہوں پہ آئیں گی یہ باتیں. تو اس لیے آج ہم اپنی انہی آیات پہ فوکس کرتے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم میں سے ہر شخص اپنا اپنا جائزہ لے کہ کہیں وہ کسی بھی زندگی کے حصے میں کسی توہم کا شکار تو نہیں. اس میں ایک کیسٹ ہے، یہ جو ماہ سفر اور بدشگونی، اس میں اقسام بھی بتائی ہوئی اور احادیث کے ریفرنس کے ساتھ بتایا ہوا ہے کہ کس کس قسم کی چیز جو ہے وہ منع ہے اور شرک ہے. اس کو شرک کہا گیا. تیارہ جو ہے جبت کے بارے میں تو آپ کو سوال بھی دیا گیا، مزید پھر تازہ ہو جائے گا. کوئی بھی چیز جس کے اوپر آپ بھروسہ کریں، جس سے آپ اس طرح غائبانہ طور پر فائدے کی توقع رکھیں، اگر اسباب کے ساتھ ہو تو وہ تو اور چیز ہے نا. مقامات پر یہ انداز ملتا ہے، اور آپ سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ سے سوال کرتے ہیں، ماذا احل لہم، ان کے لیے حلال کیا کیا گیا ہے. اب آپ دیکھیں نا کہ ساری حرام چیزوں کی جب تفصیل آئی، ڈیٹیل آئی کہ یہ اور یہ چیزیں حرام کر دی گئیں، تو ان کے ذہن میں خیال آیا کہ پھر حلال کیا ہے، اس کی بھی ہمیں کوئی ڈیٹیل بتائی جائے. یسألونک ماذا احل لہم، آپ سے پوچھتے ہیں کہ ان کے لیے حلال کیا کیا گیا ہے. ایک آپ دیکھیے صحابہ کرام کا اخلاق اور مزاج اور سنجیدگی، کہ ان کے سوال کتنے کام کے ہوتے تھے، بیکار کے نہیں ہوتے تھے، کیونکہ سوال انسان کی شخصیت کی پہچان ہوتا ہے، انسان کے رویے کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ کسی معاملے میں کتنا سنجیدہ ہے، کتنا سیریس ہے. تو طالب علم جو ہوتا ہے، علم طلب کرنے والا، وہ ہمیشہ کارآمد سوال کرتا ہے، اور جو لوگ علم کو محض مشغلہ بنائے ہوئے ہوں تو وہ بحث برائے بحث کرتے رہتے ہیں، یا کسی کے بہاف پہ کرتے رہتے ہیں، یا جسٹ فار فن کرتے رہتے ہیں، ان کا اپنا اس سے کوئی غرض یا مقصد نہیں ہوتا. قل، کہہ دیجئے. اب یہ ان کی سنجیدگی کی علامت ہے نا، جب انہوں نے حرام کی تفصیل پڑھی تو ان کو فکر لاحق ہوئی، تو اس فکر کے ساتھ یہ سوال آیا تو جواب دیا گیا، احل لکم الطیبات، حلال کر دی گئی تمہارے لیے ساری پاکیزہ چیزیں. حرام کی تو لسٹ دی گئی کہ وہ محدود ہے، لیکن حلال کا دائرہ بہت وسیع ہے. ہر وہ چیز جو پاک صاف ستھری ہے سب حلال ہے، سوائے اس کے کہ جو پیچھے ریسٹرکشنز بتائی گئیں کہ ایک حلال چیز بھی کب حرام ہو جاتی ہے، جیسے اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام لے لیا جائے، کیونکہ اس میں ظاہری ناپاکی تو نہیں مگر عقیدہ کی نجاست موجود ہے، کیونکہ
انما المشرکون النجس، تو وہ نجس نجاست ان کے جسم کی نجاست نہیں ہے، وہ نجاست ان کی سوچ کی نجاست. وما علمتم، اور جو سکھایا تم نے، علم یعلم تعلیم، تھوڑا تھوڑا کر کے سکھانا، ٹریننگ دینا، اور جو تعلیم دی تم نے، من الجوارح، جوارح کو. جوارح کیا چیز ہے؟ جوارح جارح سے ہے، جارح کی جمع. جارح کا لفظ جرح سے نکلا ہے. جارح کہتے ہیں کمانے والے کو. ما جرحتم باللیل، چلنے کو کہتے ہیں، کوشش کرنے کو، کمائی کرنا، محنت کرنا. تو مراد ہیں غذا کمانے والے. جو سکھایا تم نے غذا کمانے والوں کو، یعنی شکاری جانور، شکاری جانور جو شکار کر کے لاتے ہیں، وہ شکار بھی حلال ہے تمہارے لیے، یہ مراد ہے. اور جارح کا لفظ اگر جرح سے لیا جائے تو جرح کس کو کہتے ہیں؟ زخم کو، زخمی کرنے والے. اب ظاہر ہے کہ اگر سدھایا ہوا کتا جا کے کسی ہرن کو یا کسی اور جانور کو پکڑے گا تو کیا ہوگا؟ اسے زخم لگائے گا نا، تبھی پکڑا جائے گا، اٹیک کرے گا اس پر. یا اگر کوئی پرندہ جو ہے وہ جا کے کسی پرندے کو پکڑتا ہے، چونچ سے پکڑے گا، پنجے سے پکڑے گا، تو زخم لگے گا. تو یہ جارح ہے. جارح کا مطلب ہوتا ہے، جارحانہ انداز کیا ہوتا ہے؟ اٹیکنگ، اٹیک کرنے والے، زخم لگانے والے، یا پھر کمانے والے. تو من الجوارح، اور وہ کون کون سے؟ یعنی ہر شکاری جانور، خاص طور پر کتا، باز، شکرا، شاہین. مکلبینا، ٹریننگ دیتے ہوئے. مکلب، مکلب کا روٹ کیا؟ کلب. شکار کی تعلیم دینے والے، یعنی معلمین. تعلمونہن، تم خود سکھاتے ہو ان کو. یعنی ایسے شکاری جانور، مثلا شکاری کتا، جس کو شکار کی ٹریننگ دی گئی ہو. ان ٹرینڈ کا شکار نہیں قابل قبول، یہ شرط ہے. اور ٹریننگ میں کیا چیز آتی ہے؟ آپ نے راستے میں دیکھے ہوں گے، یہ شکار تو نہیں کہتا، لیکن جن کتوں کو ٹریننگ دی ہوتی ہے، ہر چیز میں ٹریننگ دی ہوتی ہے. آپ کبھی واک پہ جا رہے ہوں اور راستے میں کوئی کتے والا گزرے، تو آپ نے دیکھا ہوگا کس طرح وہ ان سے بات کر رہے تھے، ویٹ، سٹاپ، سٹ، سٹینڈ. اور وہ کیا کرتے ہیں؟ وہی کرتے ہیں نا، ان کو رخ موڑ دیتے ہیں، سیدھے چلو، یہاں نہیں اترو، اس طرح باتیں کرتے جاتے ہیں جیسے کوئی اپنے بچوں سے باتیں کرتا ہے. ہم لوگ تو شاید اپنے بچوں سے بھی اتنی باتیں نہیں کرتے، اور نہ ہی ان کو کوئی ٹریننگ دیتے ہیں کہ یہاں بیٹھو اور یہاں نہ بیٹھو. وہ ان کو سمجھتے بھی اپنے بچے ہی ہیں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ٹریننگ تعلیم سے ہوتی ہے، تعلیم دینا ضروری ہے، اور ماں معلم ہے. تو یہاں شکاری جانوروں کی بھی باقاعدہ ٹریننگ ہوتی ہے. اگر آپ ایگلنٹن پہ جائیں تو وہاں ڈاگ ٹریننگ سکول ہے، اور کئی ملکوں میں تو اور باقاعدہ ان کو پاس اور فیل کیا جاتا ہے ٹریننگ میں، ان کے ہاسٹلز بھی ہوتے ہیں، یعنی سکول ہے ان کا باقاعدہ. کہتے ہیں ایلیویٹر میں اگر ہمارے ساتھ کوئی ایسا شخص ہو جس نے کتا اٹھایا ہو، تو اسے سکھا رہے ہوتے ہیں کہ سے ہائے، یعنی تم بھی ہیلو کرو. ہم اپنے بچوں کو سلام نہیں سکھاتے کہ سلام کرو. یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ ایئرپورٹ پہ کام کرتی تھی اور کتوں کو لے جایا جاتا تھا جہاز وغیرہ میں بھی، تو باقاعدہ ان کی آئی ڈی بھی ہوتی تھی، یعنی گلے میں لٹکائے ہوئے ہوتی ہیں چیزیں، K9 یونٹ، ٹرینڈ کتوں کے لیے، باقاعدہ ان کا یونٹ پولیس والوں کے لیے. تو بہرحال، وما علمتم من الجوارح، اور جو تم نے سکھایا شکاری جانوروں کو، اور صرف یہ کتے نہیں بلکہ باز وغیرہ اور پرندوں کو بھی ٹریننگ دی جاتی ہے شکار کی، تو اس میں مکلبینا، یعنی ٹرینڈ ہوں وہ، ان ٹرینڈ نہیں. ایسے نہیں کہ کوئی بھی کتا جا رہا اور اس نے شکار پکڑ لیا اور آپ کہیں جی جانور کا شکار جو ہے وہ حلال ہے. نہیں، صرف ان جانور کا حلال ہے کہ جن کو باقاعدہ شکار کرنے کی ٹریننگ دی گئی ہو. فرق کیا ہے ٹریننگ دیے ہوئے اور نہ دیے ہوئے میں؟ وہ صرف شکار کر کے لے کے آئیں گے، وہ خود نہیں کھائیں گے. اسی لیے یہ شرط رکھی گئی کہ جو اگر ٹرین کیا ہوا بھی کھا کے آئے
تو وہ نہیں آپ کھا سکتے. پھر وہ کھائیں گے نہیں اس کو, اسے مخصوص جگہ سے پکڑ کے لائیں گے, زخمی کریں گے, جا کے اٹیک کریں گے. اور پھر یہ شرط بھی ہے کہ ان کے ساتھ کوئی انٹرینڈ کتا نہ شامل ہو. یعنی مثلا ایک جا کے پکڑ رہا اور دو چار اور بھی, اور یہ نہیں پتا کہ کس نے حملہ کیا تھا پہلی دفعہ. اور پھر جب ان جانوروں کو چھوڑا جائے تو بسم اللہ پڑھ کے, بالکل ایسے ہی جیسے چھری پھیرتے وقت بسم اللہ پڑھی جاتی ہے, تو اسی طرح ان جانوروں کو شکار کے لیے جب چھوڑا جاتا ہے تو اس کو بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے چھوڑا جاتا ہے, اور جا کے جو کچھ وہ پکڑتے ہیں وہ واپس لاتے ہیں. اگر زندہ ہو تو ذبح کیا جائے گا, اگر راستے میں مر چکا ہو تو وہ حلال ہوگا, اس کو دوبارہ ذبح کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, تو یہی یہاں پر بتایا گیا ہے کہ وما علمتم من الجوارح مکلبین تعلمونہن, تم سکھاتے ہو ان کو, مما علمکم اللہ, اس میں سے جو سکھایا تم کو اللہ نے. تو اس علم کا سورس بھی کیا ہے پھر؟ اللہ کی ذات. تو علم سارے ہی اچھے ہیں, خواہ وہ دین کے ہیں یا دنیا کے ہیں, جب تک وہ انسانیت کی بھلائی میں ہیں. اور دنیاوی علوم کا سورس بھی اللہ کی ذات ہے. اس سے دنیا کے علم کی بھی فضیلت پتہ چل رہی. عام طور پہ ہمارے ہاں یہ سوچ پائی جاتی نا کہ صرف دین کا علم جو ہے وہی فائدہ مند ہے, یا وہی سیکھنا جو ہے ثواب کا باعث ہے. اگر کوئی دنیا کا علم پڑھتا ہے تو وہ شاید ثواب کا باعث نہیں. نہیں, ہر وہ مفید علم. ہمیں کیا دعا سکھائی گئی ہے؟ اللہم انی اسألک علما نافعا. تو نافع علم جو ہے اس میں دین کا علم تو ہے ہی, لیکن دنیا کا وہ علم جس سے آپ کسی کو فائدہ پہنچا سکیں, کسی بھی قسم کا فائدہ. مثلا اگر آپ ڈاکٹر ہیں, یا اگر آپ انجینئر ہیں, یا آپ ایون جانوروں کے ڈاکٹر ہیں, یا آپ کچھ بھی ہیں, آپ کسی کا بھی دکھ درد اور تکلیف دور کر رہے ہیں, کسی کے کام آ رہے ہیں, کسی کو فائدہ پہنچا رہے ہیں, تو ان سارے علوم کو سیکھنا باعث ثواب ہے. صرف وہ علوم سیکھنا, جیسے نجومی بننے کے لیے کوئی ٹریننگ لے, یا جادوگری سیکھے, یا اور حرام کام کرنے کے لیے, تو یہ ناپسندیدہ. نہیں, وہ تو نکل جائے گا, وہ تو حملہ ہی ایسی جگہ جا کرے گا جہاں سے خون نکلے گا. ٹریننگ بھی تو یہی ہوگی نا, پکڑنا کہاں سے, اسی چیز کی ٹریننگ ہے نا. تو بات یہ ہے کہ مما علمکم اللہ. اب یہ آیت جو ہے نا, یہ بڑی اہم آیتوں میں سے ہے. اس سے دنیا کے علم کی فضیلت پتہ چل رہی ہے. اس میں کوئی شک نہیں, افضل العلوم قرآن ہے, کوئی شک, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں بہترین ہے وہ لوگ جو قرآن سیکھے اور سکھائیں, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. لیکن قرآن سیکھنا اور سکھانا اگر افضل ترین علم ہے, تو اس کے بعد لوگ کیا ہوتے ہیں؟ باعث ہو جاتے ہیں. اگر کوئی دنیا کا علم پڑھ رہا ہے تو عموماً ہمارے ہاں دینی طبقے میں کیا چیز عام کی گئی یا مشہور کی گئی؟ یہ تو کوئی کرنے کا کام ہی نہیں, یہ سب لوگ تو بیکار کے کام کر رہے ہیں. دنیا کا علم بھی صحیح نیت کے ساتھ, صحیح طریقے سے, صحیح فائدہ پہنچانے کے لیے لوگوں کو سیکھا جائے, تو وہ بھی سراسر عبادت ہے. کیونکہ اس کا سورس بھی کیا ہے؟ علمکم اللہ. اب کتوں کو ٹریننگ دینے کا علم ہے یہاں جس کی بات کی جا رہی ہے, اور کیا فرمایا جا رہا ہے کہ تم نے ان کو سکھایا, ذریعہ اور سبب تم تھے, استاد تم تھے ان کے, لیکن تمہیں کہاں سے پتا چلا؟ تم کہتے ہو میں نے فلاں سے سیکھا. فلاں کو کس نے سکھایا؟ اس کو کس نے سکھایا؟ اصل سورس تو اللہ ہی کی ذات ہے. سب سے پہلے کس کو سکھایا تھا اللہ نے؟ علمہ آدم الاسماء کلہ, آدم کو سکھایا گیا تھا, اور پھر آدم سے آگے اس کی اولاد آدم کو علم منتقل ہوئے. اور اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ وقتاً فوقتاً جتنے بھی انکشافات اور جتنے بھی جو ایجادات ہوئی ہیں, اس میں اگر آپ دیکھیں تو بنیادی طور پر یوں محسوس ہوتا ہے جیسے مختلف چیزیں لوگوں کو الہام ہوئی, یا القاء ہوئی, یا ان کے دل میں ڈالی گئی. اب جیسے لا آف گریویٹی جو ہے, یا اسی طرح اور بہت سے, تو یہ اچانک مختلف لوگوں کے دل میں وہ چیز اللہ نے سجھا دی. اب ایک سوال یہاں پیدا ہوتا ہے کہ انہی لوگوں کو کیوں چنا گیا ایسے علم سکھانے کے لیے؟
تو بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کوشش کرنے والے کو دیتا ہے، یعنی کس کے دل میں وہ ڈالتا ہے اور کس کے نہیں ڈالتا ہے. ایسا نہیں کہ کوئی شخص نہ پڑھے نہ لکھے اور جاہل کا جاہل رہے اور وہ اچانک اس کو کوئی الہام ہو جائے اور آ کے کوئی انکشاف کر دے، یہ نہیں ہوتا. کیا ہوتا ہے؟ ایک شخص اپنی زندگی اس میں لگاتا ہے، اس کا سونا، کھانا، پینا، اٹھنا، بیٹھنا، اس کے بیک آف مائنڈ پر ایک ریل ہر وقت چل رہی ہوتی ہے اس علم کی. جو کسی بھی علم کے ساتھ اس درجے کا شغف اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو وہ سجھاتا ہے جو عام بندوں کو نہیں سجھاتا، چاہے وہ دین کا علم ہو چاہے دنیا کا علم ہو. جب تک آپ کی کسی چیز کے ساتھ کمٹمنٹ نہیں ہوتی، جب تک آپ کسی چیز میں پوری طرح ان نہیں ہوتے، چاہے دنیا کا علم ہو، تو آپ کوئی نئی چیز نہیں لا سکتے، کوئی فائدے کی چیز نہیں لا سکتے. تو پیچھے بھی میں نے آپ سے ذکر اور عرض کی تھی راسخون فی العلم کی، کہ ایک علم کیا ہوتا ہے؟ سطحی علم ہوتا ہے، شیلو نالج ہوتا ہے، وہ سطحی سطحی باتیں پڑھ لیں کر لیں. اور ایک ہوتا ہے اس علم میں گہرائی، رسوخ، جماؤ، استقامت، اور اس کی ڈیپتھ میں جانا اور اس کا ادراک کرنا اور اس کے اندر اترنا اور اس کی وہ چیزیں نکال لانا جو دوسروں کو نظر ہی نہیں آتی. یہ کس کو ملتا ہے؟ اس کو ملتا ہے جس کی اس چیز میں دلچسپی ہوتی ہے، اس کے اوپر توجہ ہوتی ہے، اس کے لیے کوشش کرتا ہے، اس کے لیے تھکتا ہے، اس کے لیے قربانی کرتا ہے، پھر اللہ ایسی چیزیں دکھاتا ہے. اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ جن لوگوں نے بھی واقعی علم کی خدمت کی، چاہے وہ دنیا کے علم تھے نا، چاہے وہ کوئی انسانوں کی نفسیات جاننے کا تھا یا انسانوں کے جسمانی علاج کا تھا، تو ہمیشہ کامیاب کسی بھی فیلڈ میں جو لوگ ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں جو امتحان کی رات کو پڑھنے والے نہیں. ایسے لوگ کامیاب نہیں ہو سکتے، حقیقی کامیاب نہیں ہوتے. اگر وقتی طور پر کوئی داؤ دکا لگ بھی جائے تو وہ فائدہ نہیں دیتا، لانگ ٹرم فائدہ نہیں دیتا. کامیاب وہ لوگ ہوتے ہیں جو دن رات اس میں لگاتے ہیں، اپنی عمر اس میں کھپاتے ہیں، پھر اللہ ان کو ریوارڈ دیتا ہے. کیونکہ علم اس کائنات کی سب سے اعلی اور اشرف چیز ہے، سب سے بہترین دولت ہے، ہر چیز سے اوپر رکھا. اللہ نے پہلی چیز آدم کو علم دی، اور وہ قرآن کا علم نہیں تھا اس وقت، دنیا کا علم تھا وہ. اب آپ دیکھیں کہ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو بھی شخص علم حاصل کرے گا، وہ فرشتوں پر بھی فوقیت دی تھی نا آدم کو اسی علم کی بنا پر، وہ رول کرے گا، وہ رول کرے گا. ریڈرز آر دا لیڈرز، جو پڑھتا پڑھاتا نہیں وہ لیڈ نہیں کر سکتا، چاہے آپ کے اندر کتنی بھی صلاحیت ہو، کتنی بھی لیڈرشپ کوالٹیز ہو، لیکن اگر آپ نے پڑھا لکھا نہیں تو آپ کسی کام کے نہیں. تو یہاں پر بھی جو بات پتہ چل رہی ہے کہ یہ سارے علوم اصل میں آتے اللہ ہی کی طرف، کیونکہ کائنات اللہ نے بنائی. اب اگر دیکھا جائے تو فزکس، کیمسٹری، بایولوجی، یہ ساری چیزیں، ان کا سورس کس چیز کے اوپر یہ تحقیقات ہے؟ اللہ کی تخلیق پر. تو ان کے بارے میں اصل علم تو اللہ ہی کے پاس ہے، اور اللہ تعالیٰ اس علم میں سے حصہ کس کو دیتا ہے؟ جو طلب رکھتا ہے، جو کوشش کرتا ہے، جو اپنا وقت لگاتا ہے، جو قربانی کرتا ہے. اور ہر اس شخص کی قدردانی ہے، اور ہر اس شخص کو اس کا ریوارڈ بھی ملتا ہے. یاد رکھیے کہ علم اپنی ذات میں اپنا ریوارڈ رکھتا ہے، کوئی اور آپ کو دے یا نہ کچھ دے. اسی لیے جو حقیقی طالب علم ہوتے ہیں نا، وہ کسی لالچ سے نہیں پڑھتے، وہ کسی کے دباؤ میں آ کے نہیں پڑھتے، وہ کسی مجبوری سے نہیں پڑھتے، وہ یا صرف وقتی دنیا کے چھوٹے چھوٹے فائدوں کے لیے نہیں پڑھتے، وہ اس سے کہیں آگے بڑھ کر پڑھتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ خود اس علم کے سیکھنے کے اندر اس کا ریوارڈ ہے، کیونکہ اس سے جو سیٹسفیکشن اور دل کا اطمینان اور سکون اور ایک خوشی جو نصیب ہوتی ہے، وہ بذات خود اس کا ریوارڈ ہے. اور اللہ تعالی سے حقیقی تعلق رکھنے والے اہل علم ہی ہوتے ہیں. اور کبھی یہ نہ سمجھے کہ دنیا کا علم جو ہے اس کا پڑھنا بیکار ہے یا پڑھانا بیکار ہے یا اس میں آپ کو جانا نہیں چاہیے. نہیں، اگر اس میں آپ جا رہے ہیں اور پھر آپ ساتھ قرآن پڑھتے ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ جس طرح قرآن پھر آپ کو سمجھ آئے گا، وہ محض آپ کو دنیا کے بارے میں کچھ نہ جان کے صرف آپ ایک ہی چیز جان رہے ہیں. تو کیونکہ قرآن انسانوں کے اوپر اترا ہے نا، آپ انسانوں کو نہیں جانتے. قرآن میں سمندروں کی گہرائیوں کی باتیں بھی، آسمان اور فضاؤں کی باتیں بھی، ہر چیز کی، آپ ان کے بارے میں کچھ علم نہیں رکھتے. آپ کو وہ آیات سمجھ کتنی آئیں گی اور کیسے آئیں گی جب آپ ان چیزوں کا علم ہی نہیں رکھتے؟ یعنی یہ کتاب جو ہے، یہ محض ریچولز کی کتاب نہیں ہے،
تو اس لیے پچھلے دنوں میں جو آپ کو کہا گیا تھا کہ کتاب پڑھیں تو سمرات صرف دینی علم کی کتاب پڑھنا نہیں تھی، آپ مختلف چیزیں پڑھا کریں اور یہی دعا مانگ کر کہ اللہ تعالیٰ مجھے نفع مند علم دے، اور ان کو پڑھ کے پھر آپ قرآن کی طرف لوٹیں تو آپ دیکھیں گے کہ قرآن کی بھی بہتر انڈرسٹینڈنگ آپ کو ہوگی انشاءاللہ. فکلو، بس کھاؤ. کیا؟ مما، اس میں سے جو، امسکنا علیکم، وہ پکڑ لائیں تمہارے لیے. کون؟ شکاری جانور. شکاری جانور جو تمہارے لیے پکڑ کے لے آئیں اسے کھاؤ. وذکرو، اور یاد کرو یعنی ذکر کرو. کیا؟ اسم اللہ، اللہ کا نام. علیہ، اس پر. کس پر؟ جانور پر. یعنی جب شکار کے لیے چھوڑتے ہو اس کو تو اس وقت اللہ کا نام لے کے چھوڑو. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نام سے جو کام کیا جاتا ہے اس میں برکت ہوتی ہے. اور ویسے بھی کیا کہا گیا؟ ولا تاکلوا مما لم یذکر اسم اللہ علیہ، وہ جانور نہ کھاؤ جس کو ذبح کرتے وقت یا جس کو شکار کرتے وقت اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو. واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو. سورۃ البقرہ کی طرح اس میں بھی بار بار احکامات کے ساتھ تقویٰ کا ذکر ہے. ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ جلد لینے والا ہے حساب. جلدی سے مراد کیا ہے؟ جو ہی تم مرو گے اللہ کے پاس پہنچو گے، قیامت کے دن بھی اور موت کے بعد بھی. کیونکہ کوئی مر جائے تو پھر وہ واپس تو نہیں آ سکتا نا تلافی کے لیے، تو آگے ہی آگے جا رہا ہے. اس لیے زندگی کو غنیمت سمجھیں، جتنا وقت ملا ہے کچھ کر لیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمہ کے بیٹے، حضرت سلمہ ہی تھے، ان کے پاس بیٹھے تھے. آپ کو معلوم ہے نا کہ وہ جب شادی ہوئی تھی تو وہ چار بچے ساتھ آئے تھے نا حضرت ام سلمہ کے، تو کہاں پلے تھے؟ آپ کے گھر میں پلے تھے، آپ کے گھر میں تھے. تو آپ ان کی بھی تربیت کرتے تھے، اور ان کی تربیت کس طرح کرتے تھے کہ جیسے ان دیکھتے تھے کہ وہ نام پوچھتے، ان کا کھانے کو دیکھتے اور چیزوں کو، تو وہ بچہ کھا رہا تھا کھانا ساری پلیٹ میں ہاتھ مار کے، تو آپ نے فرمایا کہ اپنے سامنے سے کھاؤ اور بسم اللہ پڑھ کے کھاؤ. مراد کون سا آج ہے؟ جب یہ آیات نازل ہو رہی تھی اس وقت کی طرف بھی اشارہ ہے، اور اس سے مراد یہ کہ ماضی کے علاوہ جو کچھ ہے، یعنی آج، ماضی کے بعد. احل لکم، حلال کر دی گئی تمہارے لیے. کیا؟ الطیبات، طیبات. طیبات کیا ہوتی ہیں؟ طیب سے ہے، اور طیب کس کی ضد ہے؟ خبیث کی. قل لا یستوی الخبیث والطیب، کہہ دیجیے خبیث اور طیب برابر نہیں ہوتا. تو ہر وہ چیز جسے شریعت نے حلال کیا ہے وہ کیا ہے؟ طیب. اور جسے حرام کیا ہے وہ کیا ہے؟ خبیث. تمہارے لیے طیب کو حلال کر دیا گیا. اور پیچھے بھی ہم طیب کے بارے میں پڑھ چکے ہیں نا، اس کو بھی یاد کیجئے. وطعام اللذین، اور کھانا ان لوگوں کا. اوت الکتاب، جو کتاب دیے گئے. کن کو دی گئی تھی کتاب؟ یہود و نصارہ. یہود و نصارہ کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے. اب کھانے سے مراد کیا ہے؟ فروٹ وغیرہ؟ جی، ان کے ذبیحے کی طرف اشارہ ہے یہاں. طعام سے مراد یہاں لحم ہے، گوشت. اگر میں نے امتحان میں سوال کیا کہ یہاں کھانے سے مراد کیا، تو آپ یہ مت لکھیے ایپل اور روٹی اور چنے اور دال اور فلاں اور فلاں، یہ ان چیزوں کی طرف اشارہ نہیں، اس لیے کہ وہ تو سبھی کے لیے حلال ہے. یہاں مراد ہے ان کا ذبیحہ، جو وہ ذبح کریں وہ تمہارے لیے حلال ہے، اور اگر وہ ذبح نہ کریں تو بھی حلال ہے. کیونکہ قرآن میں آیا ان کا کھانا حلال ہے، لہذا جو بھی وہ کھائیں، چاہے لحم الخنزیر کھائیں وہ کھا لیں، کیوں نہیں کھائیں؟ وجہ اس لیے کہ وہ کسی مسلمان کے گھر میں بھی ہو تو بھی ٹھیک نہیں. اگر کوئی مسلمان خنزیر کھاتا ہے تو آپ یہ کہہ کے مسلمان کا گھر ہے اس لیے میں بھی کھا لوں تو درست نہیں. تو جب مسلمان کے گھر غیر ذبیحہ نہیں کھا سکتے، مسلمان کے گھر
لحم الخنزیر نہیں کھا سکتے، مسلمان کے گھر ما احل بھی لغیر اللہ نہیں کھا سکتے، تو پھر اہل کتاب کے گھر کہاں سے کھا سکتے؟ سمجھ؟ تو کیا ہے، طعام سے مراد گوشت ہے اور گوشت سے مراد ذبیحہ ہے. حل لکم، تمہارے لیے حلال ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اہل کتاب کے علاوہ مثلا مجوس ہیں یا مشرکین ہیں تو ان کا ذبیحہ نہیں حلال. ٹھیک ہے جی، وہ کریں گے ٹھیک تبھی کھا سکیں گے ورنہ نہیں. یہ تو شرط ہے نا، یہ تو کسی مسلمان کہ ہاں بھی جب ہی کھا سکیں گے، یا کسی مسلمان کی شاپ سے بھی یہ سوچ کے کہ مسلمان کی شاپ ہے. ویسے تو ظاہر پر آپ معاملہ کریں گے، لیکن اصل چیز وہی ہے کہ جو شرائط موجود ہے وہ موجود ہے. مشرکین کا کیوں منع کیا گیا؟ کیونکہ عام طور پر وہ اللہ کے علاوہ غیر اللہ کا نام لیتے ہیں. وطعامکم حل لہم، اور تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے، کیونکہ جیسا ان کا حلال ویسا تمہارا حلال. تو مماثلت کی وجہ کیا ہے پھر؟ کہ طریقہ درست ہے اس میں. والمحسنات، اور پاک دامن عورتیں. من المومناتی، مومن عورتوں میں سے. یعنی شادی کے وقت مومن عورتوں میں سے جو ایمان کا دعویٰ کرتی ہیں، ان میں سے ان عورتوں سے شادی کرو جو محسنات ہیں، پاک دامن ہیں. عام طور پر جب شادی کی جاتی ہے تو کیا دیکھا جاتا ہے؟ حسن، دولت، خاندان. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ عورت سے چار چیزوں کی بنیاد پہ شادی کی جاتی. تم دین والی کو اختیار کرو، تمہارے ہاتھ خاک آلود ہوں. یعنی ایک طرح سے ڈانٹ پلائی تھی. تو یہاں بھی کیا بتایا جا رہا ہے کہ جب تمہیں شادی کرنا ہو تو شادی کسی کی دولت کی وجہ سے یا حسن کی وجہ سے نہ کرو، بلکہ عورت کے اندر سب سے بڑی خوبی کیا دیکھو؟ اس کا اخلاق کیا ہے. نہیں، وہ دین تو مومن تو ہے ہی نا، اخلاق کیا ہے، پاک دامن ہے کہ نہیں. پاک دامن سے کیا مراد ہے؟ کیریکٹر کس طرح کا ہے؟ زناکار تو نہیں یا خیانت کار تو نہیں؟ کیوں یہ کیوں دیکھو؟ یہ دیکھنا کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ عورت بنیاد ہے گھر کی. ایک شادی کے بعد، ایک نکاح کے بعد مرد اور عورت ایک نئے خاندان کو وجود میں لا رہے ہیں. آپ دیکھیں اس وقت جو آپ سب بڑے بڑے بیٹھے ہیں، آپ سب نے خاندان بنایا. آپ لوگوں کی شادی ہوئی، پھر آپ کے بچے ہوئے، تو آپ ایک خاندان بنانے والے ہیں نا، ہوم میکرز ہیں نا. عورت کیا ہے، ہوم میکر یا کچھ اور میکر؟ منی میکر ہے جی. یہ تو عورتیں پسند ہی نہیں کرتی ہوم میکر بننا. ہوتے سے اپنے خلاف سمجھتی ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہاں پر کیا فرمایا جا رہا ہے، والمحسنات. صرف مومن ہونا بھی کافی نہیں کہ مسلمان لڑکی ہے. دیکھو کیا کہ پاک دامن ہے. اب کوئی کسی کے اندر جا کے تو نہیں دیکھ سکتا، تو کس سے دیکھا جائے گا؟ قرائن سے. قرائن کیا ہوتے ہیں؟ آس پاس آثار، عادات، اخلاق. یعنی دیکھ بھال کے کرو، دلچسپیاں، پسند ناپسند، اسی سے کسی کا پتہ چلتا ہے نا، لباس، عادات. تو اس میں یعنی یہ قرآن کا حکم ہے کہ والمحسنات من المؤمنات، اور والمحسنات من الذین اوت الکتاب، اہل کتاب میں سے بھی جو محسنہ عورتیں ہیں، پاک دامن ہیں، آزاد ہیں، ان سے نکاح کرو. من قبلکم، جو تم سے پہلے تھے. اب ہمارے ہاں لوگوں نے اس رخصت سے تو فائدہ اٹھائی، جی کرسچن یا یہودی لڑکی سے شادی کر سکتے ہیں. بہت اس کو مس یوز کیا گیا، لیکن اس وقت بھی بھول گئے کہ محسنات ہیں کہ نہیں، پاک دامن ہیں کہ نہیں. یعنی کوئی بھی عورت جو آوارہ گرد ہو، وہ گھر نہیں بنائے گی، گھر میں اس کا دل ہی نہیں لگے گا، گھر سے اسے دلچسپی نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ شادی کا مقصد ہی نہیں سمجھتی. تو اہل کتاب کا جیسے کھانا حلال ہے، اسی طرح ان کی عورتیں بھی مومنوں کے لیے حلال ہیں، شادی کی جا سکتی ہے. شرط ہے محسنات ہوں، بد چلن نہ ہوں.
مشرکین کے لیے تو نہیں نا، یہ تو اہل کتاب کی بات ہو رہی. اب آپ دیکھیے کہ شرط رکھی جا رہی ہے کہ مومن محسنہ ہو یا اہل کتاب کی محسنہ ہو. شادی کب حلال ہوگی؟ اذا آتیتموہن اجورہن، جب تم ان کو دو گے ان کے مہر. اجور اجر سے ہے. اجر کس کو کہتے ہیں؟ عوض، بدلہ. کہ ایک مرد جب ایک عورت سے فائدہ اٹھاتا ہے تو اس کے بدلے اسے کچھ دینا چاہیے اپنے کمائی میں سے. اپنی کمائی سے مراد یہ ہے کہ اپنی جو بھی اس کی ملکیت میں ہے، تھوڑا ہے یا زیادہ ہے، اسے اس کے عوض عورت کو فائدہ پہنچانا چاہیے. عورت سے وہ فائدہ اٹھا رہا ہے تو اسے بھی عورت کو فائدہ پہنچانا چاہیے. اور اس کا آغاز کب ہوتا ہے؟ نکاح کے موقع پر ہوتا ہے. جو اس بات کی علامت ہوتا ہے کہ نکاح کے بعد وہ بیوی کا اور بچوں کا ذمہ دار ہے. آپ کے اسائنمنٹ میں ایک سوال میں نے ڈالا تھا، اس کا جواب اس میں آ جائے گا کہ مرد کو قوام کیوں بنایا گیا؟ دو وجوہات کی بنا پر، اور ان میں سے ایک وجہ کیا ہے؟ وَبِمَا أَنفَقُوا مِنْ أَمْوَالِهِمْ، کیونکہ وہ اپنے مال خرچ کرتے ہیں. وہ اپنے مال خرچ کرتے ہیں، تو جب وہ اپنے مال خرچ کرتے ہیں بیوی پر، بچوں پر، تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ پھر گھر بنتا ہے. اس وقت تک گھر نہیں بنتا جب تک کہ مرد ذمہ داری نہیں اٹھاتا، یا مرد اس کو اپنی ذمہ داری نہیں سمجھتا. آپ دیکھیے کہ آزادی کے نام پر عورتوں پہ کیسا کیسا ظلم ہوا. شادی بھی کر لی، فائدہ بھی اٹھا لیا، اور ان کو ہوم میکر بنانے کی بجائے منی میکر بنایا، اور الٹا ان کے مال سے فائدہ اٹھایا. کتنا ظلم ہے. اب عورت بچے بھی پیدا کرے، وہ جاب بھی کرے، وہ کمائی بھی کرے، اور پھر اپنی کمائی لا کے شوہر کو دے، اگر نہیں تو پٹے، پٹے بھی ساتھ. یعنی عام طور پہ معاشرے میں جو ہو رہا ہے میں اس کی بات کر رہی ہوں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ نکاح ویلڈ کب ہے؟ جب تم ان کو ان کے مہر دے دو. محسنین، اور مقصد کیا ہو نکاح کرنے کا؟ پاکیزہ زندگی بسر کرنا، پاک دامنی اختیار کرنے والے. آپ کو یاد ہوگا پانچویں پارے کے شروع میں محسنات کا معنی بتایا گیا تھا، اور احسان کی چار وجوہات یا بنیادیں بتائی گئی تھی. کیا تھی؟ اسلام، آزادی، شادی اور پاک دامنی. تو پاک دامنی کی زندگی اختیار کرنا، یہ ہے نکاح کا مقصد. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نکاح کی ترغیب دی تھی تو آپ نے کیا فرمایا تھا؟ کہ یہ نگاہ اور شرمگاہ کو کیا کرنے والا ہے؟ محفوظ کرنے والا ہے. کیونکہ عام طور پر آپ دیکھیں کہ جب اولاد نکاح کی عمر کو پہنچ جائے، اور بلا وجہ یا بعض اوقات چھوٹی چھوٹی وجوہات پر نکاح نہ کیا جائے، اور پھر اولاد نگاہ سے یا کسی اور طریقے سے کوئی بھی غلط کام کرے، تو اس کے ذمہ دار ماں باپ بھی ہوں گے. آپ دیکھیے کہ ہمارے ہاں عموماً شادیوں میں تاخیر کیوں ہوتی؟ کیونکہ ہم ایک آئیڈیل لائف گزارنا چاہتے ہیں، رشتے کی تلاش میں عموماً کو حور پری دیکھنا چاہتے ہیں، یعنی کو بہت ہی خوبصورت لڑکی ہو، کمر کا سائز اتنا ہو اور قد اتنا ہو اور رنگت ایسی ہو، اور یعنی کہ خود ساختہ بہت سے سٹینڈرڈ ہم نے بنائے ہوئے کہ جب تک کوئی اس پہ پورا نہ اترے تو شادی نہیں کر سکتے. پھر اس کے بعد کیا ہے کہ لڑکے کے لیے بھی سٹینڈرڈ بنائے ہوئے ہیں کہ اس کا اپنا گھر ہو، اس کی اپنی جاب ہو، اس کی اپنی انڈیپینڈنٹ لائف ہو. اب دیکھیے کہ جہاں ماں باپ کے پاس اتنی وسعت ہو کہ وہ بیٹے کے ساتھ اس کی بیوی کا بھی کچھ کھانے پینے کا، کچھ ٹھکانے کا انتظام کر سکے، تو ایسی صورت میں حرام سے بچانے کے لیے، گناہ سے بچانے کے لیے اولاد کی جلد شادی کرنا ماں باپ پر لازم ہے. کیونکہ اگر خود ساختہ معیارات کو میٹ کرنے کے لیے سیلف میڈ جو سٹینڈرڈ ہم نے بنائے ہوئے ہیں کہ دنیا کو جنت پہلے بنا لیں پھر اس کے بعد ہم شادی کریں،
या फिर मालूम नहीं क्या क्या ढूंढते रहते हैं, ये भी हो वो भी हो, बहुत सारी शरायत रखी हुई होती है जो इस दुनिया में बाज़ुकत पूरी नहीं होती। बहुत सी लड़कियों की उम्र शादी के उससे ऊपर चली जाती है सिर्फ माँ बाप की बेकार की मीन मेख से। और इस मामले में यानी कि इंसानों के साथ मामला करने में आमतौर पर हमें क्या कहा गया है, जाहिर पे मामला करो, कोई किसी के दिल का हाल नहीं जानता, कोई किसी के अंदर घुस के नहीं देख सकता। अगर बजाहिर तुम्हें अखलाक और दीन, कि जैसे हदीस में आता है ना कि अगर दीन और अखलाक तुम्हें उसका पसंद हो या काबिले कबूल हो, तो फिर क्या है, इसी को तुम स्टैंडर्ड बनाओ। क्योंकि अगर कोई शख्स खुदा से डरता है ना, तो वो अपनी बीवी के हक में भी खुदा से डरेगा और अपनी जिम्मेदारियों को भी पूरा करेगा। और अगर किसी के अंदर खुदा का खौफ नहीं है, तो फिर खा लाख उसके पास मिलियंस ऑफ मिलियंस बैंक बैलेंस हो, बड़े से बड़ा घर हो, तो क्या होगा, अय्याश होगा, और बीवी की परवाह नहीं करेगा, बाहर जाके सब अय्याशी करेगी। तो बाज़ुकत आपने देखा होगा कि लोग जिस चीज की तलाश में जिंदगी गुजार देते हैं, वो जब मिलती भी है तो वो उनके फायदे की नहीं होती। तो यहां निकाह का मकसद बताया जा रहा है कि चाहे मुसलमान औरत हो या अहले किताब में से हो, निकाह के वक्त क्या करो, आते ही तुम हुन्ना उजूरा हुन्ना, और नंबर दो मुहसिनीना, निकाह का मकसद पाक दामनी इख्तियार करना, फिर गैरा मुसाफहीन, ना कि अय्याशी करना। ये लफ्ज पीछे मैं बहुत वाजे करके बता चुकी हूं, सिफाह का माना, यानी सिफाह पानी बहाने के मानों में है, और वो महज जज्बात की तस्कीन। क्योंकि बाज लोग शादी करते हैं किस लिए, महज जज्बात की तस्कीन के लिए, और ना ही बीवी को उसका कोई हक देते और ना ही औलाद चाहते। ये एक और मुसीबत है, हम मुसलमानों के अंदर भी ये बीमारी बहुत आ गई कि ठीक है शादी तो हम कर देंगे, लेकिन इतने साल बच्चे नहीं होने चाहिए। और ये औरत का हक है कि अगर कोई शौहर औरत के साथ ये शर्त रख के शादी करे कि ठीक है मैं शादी करूंगा लेकिन बच्चा नहीं हम पैदा करेंगे, ये बातिल शर्त है। क्योंकि इंसान की एक फितरी ख्वाहिश है, देखिए कि ये अल्लाह की जो क्रिएशन प्लान है उसके खिलाफ है कि कोई शख्स ये कहे कि नहीं बच्चे होने ही नहीं चाहिए। नहीं, ठीक है कोई बीमारी या कोई शरई उजर ऐसा हो सकता है कि जिसकी वजह से, वो एक अलग मसला है इशू के बच्चों में कितना वक्फा हो या कितने अरसे बाद हो, या तंजीम नस्ल जो है उसकी रुख्सत है, और इसमें कोई एक हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं दिया गया कि सबके लिए एक ही उसूल है। उसमें हर इंडिविजुअल ये देखेगा कि उनके वक्ती तौर पर जिम्मेदारियां या हालात क्या हैं और उनके एतबार से क्या प्रिकॉशंस ली जा सकती हैं। इंशाल्लाह ये किसी जगह पर मौजू आएगा तो मैं अलग इसको डिटेल में बताऊंगी इंशाल्लाह, क्योंकि ये भी ख्वातीन से मुतल्लिक मसला है और सही तौर पर पता होना चाहिए कि क्या हलाल है क्या हराम है, क्या जायज है क्या नाजायज है। लेकिन यहां मैं एक उमूमी बात कर रही हूं, मकासद या नीयत की बात कर रही हूं, नीयत की बात हो रही है कि शादी का मकसद क्या है, नीयत क्या है। अगर किसी की नीयत पाक दामनी इख्तियार करना नहीं तो यह भी दुरुस्त नहीं, और अगर नीयत महज अय्याशी है तो यह भी ठीक नहीं कि एक औरत से फायदा तो उठाया जाए लेकिन उसको औलाद की नेमत से महरूम रखा जाए। और तीसरी चीज वला मुत्तखिदी अखदान, छुपी दोस्ती ना हो, खुफिया निकाह ना हो। बाज लोग छुप के निकाह कर लेते, ऐलान ही नहीं करते, और खुद जोद को करते हैं कि खबरदार जो किसी को बताया। तो इसमें आप देखिए कि तीन चीजें हो गई, एक है शरई निकाह वो है मुहसिनीन का, एक है ऐसा निकाह कि जिसमें निकाह की शरायत पूरी ना की जाए, जैसे हक महर ना दिया जाए, तो जो हक महर ना दे उसके निकाह को भी क्या करार दिया गया, सिफाह। फिर इसी तरह ऐलानिया दोस्ती सिर्फ और कोई निकाह नहीं, गैरा मुसाफिहीन में ये चीज भी आती है कि निकाह है ही कोई नहीं, सिर्फ फ्रेंडशिप है। यहां पर आप देखें कि ये बात कितनी वेस्ट में आम है कि सालों साल इकट्ठे रहते फ्रेंडशिप में और हर किस्म के काम हो रहे हैं, हत्ता के बच्चे तक भी बाज़ुकात हो जाते हैं, निकाह नहीं करते कि हम इस पाबंदी में नहीं आना चाहते। इस्लाम पाबंदी में लाना चाहता है कि दोनों एक दूसरे की जिम्मेदारी उठाएं, दोनों अपने फर्ज भी पूरे करें, हुकूक भी अदा करें एक दूसरे के, महज अय्याशी के लिए नहीं, क्योंकि शादी का मकसद महज ऐशो इशरत ही, मुसाफिहीन होना नहीं।
تو خواہ یہ مسافہین ہونا شادی کے بعد ہو یعنی رسمی طور پہ بس نکاح کا وہ ایک ڈھونگ رچا لیا اور کوئی اس کی شروط حقوق پورے نہیں کیے، یا پھر نکاح کے بغیر ہی محض فرینڈ شپ کا قصہ جو ہے جو کہ بہت عام ہوتا جا رہا ہے اور مسلمان بچوں میں بھی دیکھا دیکھی بہت عام ہو رہا ہے، تو یہ درست نہیں. اور متخذ اخدان چھپی دوستیاں درست نہیں. مسافرین اعلانیہ فرینڈ شپ اور متخذی اخدان، اخدان خدن میں الفاظ کے اوپر اس لیے نہیں جاری کہ پیچھے یہ سب الفاظ گزر چکے ہیں پانچویں پارے میں. اخدان خدن کی جمع خدن کس کو کہتے ہیں؟ چھپی دوستی. یعنی چھپی دوستی کرنا بھی منع یا چھپا نکاح بھی جائز نہیں، نہ چھپی دوستی اور نہ چھپا نکاح. نکاح کی شرائط میں سے ہے کہ نکاح کا اعلان کیا جائے، اس کا اعلان کیا جائے، اور اعلان جو ہے وہ وٹنس بھی ہوں گے اور لوگ بھی ہوں گے اور انہیں بتایا جائے گا. وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ، اور جو کفر کرے گا ایمان کے ساتھ. یہ کیا بات ہوئی ایمان کے ساتھ کفر؟ یعنی زبان سے لا الہ الا اللہ پڑھنا اور اس کے ساتھ عمل میں انکار. اور پھر عمل کا جو انکار ہوتا ہے نا، وہ ایک حد پہ انسان کو پہنچا دیتا ہے، انسان اصل کا بھی انکار کر بیٹھتا ہے. تو پھر جو کفر کرے گا ایمان سے یا ایمان کے بعد، یعنی جو ایمان کا تقاضا ہے کہ شریعت کی پابندی کرو، ان احکامات کو دیکھو، اور وہ کہے میں نہیں ان باتوں کو مانتا یا میں یہ نہیں کرنا چاہتا، تو ایسا شخص بہت بڑے جرم کا ارتکاب کر رہا ہے. فقد حبط عملہ، اس کا عمل ضائع ہو گیا جو کھلم کھلا اللہ کے احکامات کا انکار کرے اور ان کو اپنے لیے ایک مصیبت سمجھے اور ایک پابندی سمجھے اور اس کو ایک طرف پھینک کے تو محض اپنی منمانی کرتے ہوئے غلط کام کرے. اب آپ دیکھیں کہ فی زمانہ ہم نے نکاح کو مشکل کر دیا اور زنا کو آسان کر دیا. حرام آسان ہو گیا، حلال مشکل ہو گیا. تو فرمایا کہ جو شخص اللہ کی شریعت کی پابندی نہ کرنا چاہے اور یہ کہ یہ تو فرسودہ باتیں، یہ پرانے زمانے کی باتیں. ابھی آپ دیکھیں نا مسلمانوں کے گھروں میں بعض لوگ ایسے کہہ رہے ہوتے ہیں، ایک طرف لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں، دوسری طرف اگر کوئی بھی دین کی بات کہی جائے تو وہ کیا کہتے ہیں، یہ پرانے زمانے کی باتیں، آپ کو نہیں پتا آج کے دور میں کیا ہوتا ہے، سب لوگ تو ایسے کر رہے ہیں، ہمیں آپ کیوں منع کرتے ہیں. تو یہ ایک قسم کا ارتداد ہو جاتا ہے. اور پیچھے سورۃ البقرہ 217 میں آپ پڑھ چکے ہیں، وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ، جو مرتد ہو جائے اپنے دین سے پھر جائے پھر وہ مر جائے اور وہ کافر ہو. یعنی کھلم کھلا اگر زبان سے کہے میرا اس پہ ایمان ہی نہیں، میں اس کو مانتا ہی نہیں اللہ کے اس حکم کو، یہ بھی کفر ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ مثلا مانعین زکات جو تھے ان کے خلاف کیوں جنگ کی حضرت ابو بکر نے؟ وہ کہتے ہیں ہم زکات کو نہیں مانتے، ہم نہیں زکات دیتے. تو اسی طرح اگر کوئی کہے شادی کا جو انسٹیٹیوشن اسلام کا میں اس سے اگری نہیں کرتا مثلا، تو یہ کفریہ جملہ ہے. آپ کون ہوتے ہیں اگری کرنے اور نہ کرنے والے؟ اس لیے کہ یہ تو اللہ کا حکم ہے، اور ان اللہ یحکم ما یرید، اللہ جو چاہے فیصلہ کرے. وہو فی الاخرت من الخاسرین، اور وہ آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوگا، نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. یعنی جو ایمان لا کے کفر کا ارتکاب کرے، ایمان لا کے اسلام کا مذاق اڑائے، اسلام کی پابندی سے نکل بھاگے، پھر ایسے لوگ اپنی آخرت کو داؤ پہ لگانے والے ہیں اور سخت نقصان اٹھانے والے ہیں. ان آیات کی تلاوت سنتے پھر اس کے بعد کچھ. مولانا وحید الدین کی کتاب جو خاتون اسلام کا میں نے آپ سے ذکر کیا تھا، اس کا ایک باب مومنہ عورت کی صفات جو ہیں وہ بھی آپ کے پڑھنے کے لیے ہے اپنی اس اسائنمنٹ کے دوران، کیونکہ بحثیت ایک مومن عورت کے ہمیں اپنی ذمہ داریاں پتہ ہونی چاہیے. اور اقبال کیلانی کی جو کتاب النکاح ہے اس کے اندر بھی شوہر اور بیوی کے جو حقوق ہیں ان کے اوپر بات ہے. تو انشاءاللہ آپ کے اپنے لیے بھی اور آپ کے بچوں کے لیے بھی، کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں خود اپنے لیے تو پتہ ہوتا ہے لیکن ہمیں یہ نہیں پتہ ہوتا کہ ہم اپنی آئندہ نسلوں کو کس طرح ٹرین کریں. تو ماں چونکہ ایک مدرسہ ہے تو اس کو دوسروں کو بھی سکھانا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ اسے بھی یہ باتیں معلوم ہوں. ابھی آپ نے نکاح کی بات پڑھی کہ نکاح کا جو مقصد ہے وہ پاکیزگی اختیار کرنا، تو یہ نکاح میں اعلان بھی ہوتا ہے اور نکاح کے موقع پر یعنی خوشی کا موقع ہوتا ہے تو اسی کی دعا لکھی بھی ہے، تو میں ان کو سکھا دیتی ہوں دعا. بارک اللہ لکما
وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. جی ترجمہ اس کا بتا رہی ہوں، بارک اللہ لکما، اللہ تمہیں برکت دے، یعنی اس نکاح میں برکت ہو. وبارک علیکما، اور تم دونوں پر برکتیں ہوں. وجمع بینکما فی خیر، اور تمہیں خیر میں جمع کرے، یعنی تمہارے درمیان خیر اور بھلائی، اتفاق اور محبت اور رحمت اور شفقت ہو. چلیے، یہ ذبح کے بارے میں منہاج المسلم کتاب کا نام ہے، منہاج المسلم انگلش میں بھی ہے اور اردو میں بھی ہے. تو اس میں آپ دیکھیے کہ اس کا پیج نمبر 713 ہے. اس میں آپ دیکھیے کہ ذبح کا بیان ہے. ذبح کو زکات کہتے ہیں، دال کے ساتھ زکات، یعنی پاک کرنا. جن جانوروں کا کھانا حلال ہے انہیں ذبح یا نہر کرنا زکات کہلاتا ہے. یہ آپ نے پڑھا نا، اللہ ما ذکی تم، مگر جن کو تم نے، ترجمہ کیا کریں گے، زکی تم کا ذبح کر لیا تم نے، یعنی پاک کر لیا تم نے. زال ہے، اس میں نشو نما دینا بھی ہوتا ہے نا. مانا کن جانوروں کو ذبح اور کن کو نہر کیا جاتا ہے؟ بکری، بھیڑ اور پرندوں کی تمام اقسام کو ذبح کیا جاتا ہے. وفدیناہ بذبح عظیم، گائے کو بھی ذبح کیا جاتا ہے. ان اللہ یامرکم ان تذبحوا بکرا، اونٹ کو نہر کیا جاتا ہے. نہر اور ذبح میں تھوڑا سا فرق ہے، گائے کو بھی نہر کر سکتے ہیں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ نہر اور حلال کی جو جگہ ہے وہ حلق ہے. اونٹ کو صرف نہر کیا جاتا ہے، ذبح نہیں کیا جاتا. اور وہ کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کو کھڑا کر کے سینے کے قریب سے اس کو کاٹا تھا، اور اس کا بایاں ہاتھ بندھا ہوا تھا، کیونکہ وہ اس طرح دورہ کر کے باندھ دیتے ہیں، ورنہ تو وہ رسی توڑا کے بھاگ جائے. ذبح حلق اور نرخرے کی رگیں کاٹنے کو کہتے ہیں. چار رگوں کا کٹنا ضروری ہوتا ہے، سانس کی نالی، کھانے کی نالی، اور خون کی جو دو نالیاں ہیں، صاف اور گندے خون کی. اور اس میں نہر میں سینے کے بالائی حصے میں چھرا گھونپا جاتا ہے، سیدھا لگایا جاتا ہے. لبا گردن کے نیچے کلادہ کی جگہ کو کہتے ہیں، جہاں وہ رسی باندھی جاتی ہے نا اونٹ کی. اس جگہ آلہ ذبح گھونپا جائے تو دل کو جا لگتا ہے، وہاں سے اگر مارا جائے تو وہ سیدھا اس کے دل پہ جاتا ہے، جس سے جانور کی موت ہو جاتی ہے اور اس کا خون بہنے لگتا ہے. ذبح اور نہر کا طریقہ، ذبح یہ ہے کہ جانور کو بائیں پہلو پر قبلہ کی طرف رخ کر کے ڈالا جائے، تیز چھری کے ساتھ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر جلدی سے حلقوم، شارگ اور رگیں کاٹ دی جائیں، اور نہر جس طرح ابھی آپ نے بات سنی. اس کی شرط کیا ہے؟ سب سے پہلے کہ آلہ ذبح تیز ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، اللہ نے ہر چیز پر احسان لازم کیا ہے. فاذا قتلتم، جب تم قتل کرو، فاحسن القتل، یعنی دشمن کو بھی مارو تو اس میں احسان لازم ہے. واذا ذبحتم، اور جب تم ذبح کرو، فاحسن الذبح، تو ذبح کو اچھی طرح ذبح، اور اس کا اچھا کرنا کیا ہے؟ وَلْيُحِدْ أَحَدُكُمْ شَفْرَتَهُ، چاہیے کہ چھری کو خوب تیز کر لے. وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ، اور اپنے ذبیحے کو آرام پہنچائے. اور ذبح اس طرح کرنا چاہیے کہ سارا خون باہر نکلے. حدیث میں آتا ہے، جو جانور ایسے آلے سے ذبح کیا جائے جو خون بہا دے اور اس پر اللہ کا نام لیا جائے، اسے کھاؤ، جبکہ ناخن اور ہڈی کے ساتھ ذبح کرنا درست نہیں. ٹھیک ہے، ناخن اور ہڈی کے ساتھ، ہڈی کیا، یعنی ہڈی کی چوری بنائے، جیسے ہاتھی دانت وغیرہ کی نہیں ہوتی، تو اس سے درست نہیں. بسم اللہ واللہ اکبر، یہ صرف بسم اللہ پڑھ لینی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ولا تأکلوا مما لم یذکر اسم اللہ علیہ، جس جانور پر اللہ کا نام نہ ذکر کیا جائے اسے نہ کھاؤ. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو خون بہا دے اور اس پر اللہ کا نام لیا جائے اسے کھاؤ. یہ حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ذبح کی دو شرائط ہیں، نمبر ایک اللہ کا نام لیا جانا، اور نمبر دو خون کا بہایا جانا. پھر یہ کہ رگیں ایک ہی بار کاٹی جائیں، اور ذبح کرنے والا مسلمان ہو، عاقل ہو، بالغ ہو، عورت بھی ذبح کر سکتی ہے،
اہل کتاب میں سے بھی کوئی ذبح کر سکتا ہے، نہیں یہودی یا عیسائی بھی ذبح کر سکتا ہے. وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم. اگر کسی جانور کا پکڑنا مشکل ہو اور بھاگ رہا ہو اور اس کی وجہ سے ذبح ممکن نہ ہو تو اس کے کسی اور جسم کے حصے پہ بھی زخم لگایا جا سکتا ہے جس سے اس کو کنٹرول کیا جا سکے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اونٹ بھاگ کھڑا ہوا، ایک آدمی نے اس کو تیر مارا اور گرا لیا. آپ نے فرمایا ان جانوروں میں وحشی جانوروں کی طرح بھاگنے والے بھی ہوتے ہیں. بعض اونٹ اگرچہ بہائم میں سے ہیں، انعام میں سے ہیں، لیکن ان کے اندر بھی وحشی پن ہوتا ہے. چنانچہ ان میں سے جو ایسا کرے تو اس کے ساتھ ایسا ہی کرو. جس طرح شکار کیا جاتا ہے نا، تو اس طرح تیر مار کے اس کو گرا کے پھر اس کو معروف طریقے سے ذبح کر لیا جائے. اگر ذبیحہ کے پیٹ میں حمل ہے، مثلا آپ نے بکری ذبح کی اور اس کے اندر سے بچہ نکل آیا اور اس کی تخلیق بھی پوری ہو چکی، اس کے بال اگ چکے، تو ماں کا ذبح اس کا ذبح ہے اور اس کو کھانا جائز ہے. ٹھیک ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں پوچھا گیا تو فرمایا اگر چاہو تو کھا سکتے ہو، اس لیے کہ اس کی ماں کا ذبح کرنا اس کا ذبح کرنا ہے. بھول کر اگر بسم اللہ نہ پڑھی جا سکی تو اس پر مواخذہ نہیں، کیونکہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھول چوک معاف ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان کا ذبیحہ حلال ہے، اللہ کا نام ذکر کرے یا نہ کرے، اس لیے کہ اگر وہ ذکر کرے گا تو اللہ ہی کا نام ذکر کرے گا. تو مشرک کا کیوں منع کیا گیا؟ کیونکہ اس کی نیت نہیں معلوم. اور اگر جیسے نئے نئے مسلمان کوئی ہوں اور ان کو نہ آتا ہو پورا کلمہ پڑھنا اور وہ ذبح کر رہے ہوں اور غلط الفاظ یا پروننسیشن بھی ہو، تو بھی بسم اللہ پڑھ کر پھر کھایا جا سکتا ہے. ذبح میں اس حد تک مبالغہ کہ جانور کی گردن پوری کٹ جائے یہ صحیح نہیں، یعنی پوری کی پوری گردن نہیں کاٹنی چاہیے، رگیں کاٹنی چاہیے، کیونکہ اگر پوری کٹ جائے تو پھر پوری طرح خون نکلنا مشکل ہوگا. ذبح کرنے والا اگر ذبح کے آداب کی مخالفت کرے کہ جن جانور کو ذبح کیا جاتا ہے ان کا نحر کر دے، یا نحر والے جانور کو ذبح کرے، تو کراہت کے ساتھ کھایا جا سکتا ہے. بیمار جانور جس کا گلا گھٹ جائے یا چوٹ لگ جائے یا پہاڑ سے گر جائے یا سینگ لگ جائے یا درندے نے کھا لیا ہو، اگر زندہ مل جائے اور ذبح کرنے سے اس کی روح خارج نہ ہوئی ہو، تو مذکورہ اسباب سے اس کا کھانا جائز ہے. ٹھیک ہے. الا ما ذکیتم، مگر جسے تم نے ذبح کر لیا. یا دال کے ساتھ جب ذکیتم آئے تو معنی کیا ہوگا؟ ذبح کرنا، یعنی جس میں تمہیں روح محسوس ہوئی اور ذبح کر کے اس کی روح جدا کی تو وہ حلال ہے. اور اگر روح نکل چکی پہلے تو پھر چونکہ شرائط پوری ہو چکی ہیں بسم اللہ پڑھ کے شکار کرنے کو بھیجنے کی، تو بات درست ہوگی. ذبح کی تکمیل سے پہلے اگر ذبح کرنے والا اپنا ہاتھ کھینچ لے اور کافی دیر بعد پھر ذبح کرے، تو ایسا ذبیحہ نہیں کھانا چاہیے، کیونکہ وہ اس نے خراب کر دیا اس نے. پھر اس میں شکار کے بارے میں بھی پورا وہ موجود ہے کہ شکار کس طرح، یعنی سدھائے ہوئے جانور سے ہو، پھر دوسرے کتے ساتھ نہ ملیں، اعلی شکار تیز ہو اگر کسی چیز کے ساتھ شکار کر رہے ہیں، اور پھر اسی طرح ہے کہ شکار میں سے کتے نے خود نہ کھایا ہو، یہ بھی شرط ہے. پھر یہ ہے کہ شکار جو ہے وہ کہیں سے وہ پکڑ کے پہلے سے مرا ہوا جانور نہ لے آئے، اس نے اس کو زخم لگایا، اس میں سے خون نکل رہا ہو. بس یہ چند ایک شرائط ہیں. انشاءاللہ یہ کتابیں آپ کے پاس آ گئیں تو آپ خود بھی ان کو اچھی طرح پڑھ کے سمجھ سکیں گے. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.